بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم کرنے والے ہیں۔ طہ، ما انزلنا علیک القرآن لتشقی الا تذکرۃ لمن یخشى تنزیلا ممن خلق الارض والسماوات العلی الرحمن علی العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى۔ طه، ہم نے آپ پر اے نبی قرآن اس لیے نہیں اتارا کہ آپ مشقت میں پڑ جائیں، بلکہ اس کی نصیحت کے لیے جو اللہ سے ڈرتا ہے۔ اس کا اتارنا اس اللہ کی طرف سے ہے جنہوں نے زمین کو اور بلند آسمان کو پیدا کیا ہے، جو رحمان ہے، جو عرش پر مستوی ہے، جس کی ملکیت آسمان و زمین کی اور ان دونوں کے درمیان کی اور زمین کے نیچے کی ہر ایک چیز ہے۔ اگر آپ اے نبی اونچی بات کہیں تو وہ اللہ تو ہر ایک پوشیدگی کو اور پوشیدہ سے پوشیدہ چیز کو بھی بخوبی جانتے ہیں۔ وہی اللہ تعالیٰ ہیں جن کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، بہترین نام اللہ ہی کے ہیں۔ سامعین، بنایتوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ اللہ تعالیٰ کی صفات عالیہ۔ سورہ بقرہ کی تفسیر کے شروع میں سورتوں کے اول حروف مقطعات کی تفسیر پوری طرح بیان ہو چکی ہے، جسے دوبارہ بیان کرنے کی ضرورت نہیں۔ وہ یہ بھی مرضی ہے کہ مراد طہٰ سے اے شخص ہے۔ کہتے ہیں کہ یہ نبقی کلمہ ہے، کوئی کہتا ہے محرب ہے۔ یہ بھی مرضی ہے کہ رسول اللہ نماز میں ایک پاؤں زمین پر ٹکاتے اور دوسرا اٹھا لیتے تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت اتاری، یعنی طہٰ، یعنی زمین پر دونوں پاؤں ٹکا دیا کریں۔ ہم نے قرآن آپ پر اے نبی اس لیے نہیں اتارا کہ آپ مشقت و تکلیف میں ڈال دیے جائیں۔ کہتے ہیں کہ جب قرآن پر عمل رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اور آپ کے صحابہ رضی اللہ عنہم نے شروع کر دیا تو مشرکین کہنے لگے کہ یہ لوگ تو اچھی خاصی مصیبت میں پڑ گئے۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت اتاری کہ یہ پاک قرآن آپ کو اے نبی مشقت میں ڈالنے کو نہیں اترا، بلکہ یہ نیکوں کے لیے عبرت ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، جسے یہ ملا اسے بہت بڑی دولت مل گئی۔ چنانچہ بخاری اور مسلم میں ہے، رسول اللہ فرماتے ہیں کہ جس کے ہاتھ اللہ تعالیٰ کا ارادہ بھلائی کا ہو جاتا ہے اسے دین کی سمجھ عطا فرما دیتے ہیں۔ حافظ ابو القاسم طبرانی رحمہ اللہ ایک مرفوع صحیح حدیث لائے ہیں کہ قیامت کے دن جب اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے فیصلے فرمانے کے لیے اپنی کرسی پر اجلاس فرمائیں گے تو علماء سے فرمائیں گے کہ میں نے اپنا علم اور اپنی حکمت تمہیں اس لیے عطا فرمائی تھی کہ تمہارے گناہوں کو بخش دوں اور کچھ پرواہ نہ کروں کہ تم نے کیا کیا ہے۔ پہلے لوگ اللہ تعالیٰ کی عبادت کے وقت اپنے کئی رسیوں میں لٹکا لیا کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ مشقت اپنے اس کلام پاک کے ذریعے آسان کر دی اور فرمایا کہ یہ قرآن آپ کو اے نبی مشقت میں ڈالنا نہیں چاہتا، جیسے اللہ تعالیٰ کا سورہ مزمل کی آیت نمبر 20 میں فرمان ہے، جس کا ترجمہ ہے، جس قدر آسانی سے پڑھا جائے اے نبی پڑھ لیا کرو۔ یہ قرآن شقاوت اور بدبختی کی چیز نہیں، بلکہ رحمت و نور و دلیل جنت ہے۔ یہ قرآن نیک لوگوں کے لیے جن کے دلوں میں اللہ تعالیٰ کا خوف ہے، تذکرہ، وعظ و ہدایت و رحمت ہے۔ اسے سن کر اللہ تعالیٰ کے نیک انجام بندے حلال و حرام سے واقف ہو جاتے ہیں اور اپنے دونوں جہان سوار لیتے ہیں۔ یہ قرآن آپ کے لیے آپ کے رب کا کلام ہے، اللہ ہی کی طرف سے نازل شدہ ہے، جو ہر چیز کے خالق، مالک، رازق اور قادر ہیں۔ جنہوں نے زمین نیچی اور کثیف یعنی موٹی بنائی ہے اور جنہوں نے آسمان کو اونچا اور لطیف بنایا ہے۔ سنن ترمذی وغیرہ کی صحیح حدیث میں ہے، رسول اللہ فرماتے ہیں کہ ہر آسمان کی موٹائی 500 سال کی ہے اور ہر آسمان سے دوسرے آسمان تک کا فاصلہ بھی 500 سال کا ہے۔ عباس رضی اللہ عنہ والی حدیث امام ابن حاتم نے اسی آیت کی تفسیر میں وارد کی ہے، وہ رحمان اللہ اپنے عرش پر مستوی ہے۔ اس کی پوری تفسیر سورہ آراف میں گزر چکی ہے، یہاں وارد کرنے کی ضرورت نہیں۔ سلامتی بھرا طریقہ یہی ہے کہ آیات و احادیث صفات کو بطریق سلف صالحین ان کے ظاہری الفاظ کے مطابق ہی مانا جائے، بغیر کیفیت طلبی کے اور بغیر تحریف و تشریح اور تعطیل و تمثیل کے۔ تمام چیزیں اللہ تعالیٰ کی ہی ملک ہیں، اللہ ہی کے ہاتھ اور قبضے میں ہیں اور ارادے اور چاہت تلے ہیں۔ وہی اللہ سب کے خالق، مالک، معبود برحق اور پالنہار ہیں۔ کسی کو اللہ کے ساتھ کسی طرح کی شرکت نہیں۔
ساتویں زمین کے نیچے بھی جو کچھ ہے سب اللہ ہی کا ہے۔ کعب رحمہ اللہ کہتے ہیں اس زمین کے نیچے پانی ہے، پانی کے نیچے پھر زمین ہے، پھر اس کے نیچے پانی، اسی طرح مسلسل، پھر اس کے نیچے ایک پتھر ہے، اس کے نیچے ایک فرشتہ ہے، اس کے نیچے ایک مچھلی ہے جس کے دونوں بازو عرش تک ہیں، اس کے نیچے ہوا، خور اور ظلمت ہے، یہی تک انسان کا علم ہے، باقی اللہ جانے۔ اللہ تعالیٰ وہ ہے جو ظاہر و باطن، اونچی نیچی، چھوٹی بڑی سب کچھ جانتے ہیں۔ جیسے اللہ نے سورہ فرقان کی آیت نمبر 6 میں فرمایا، جس کا ترجمہ ہے کہ اے نبی اعلان کر دیجئے کہ اس قرآن کو اللہ نے نازل فرمایا ہے جو آسمان و زمین کی پوشیدگیوں سے واقف ہے، جو بخشنے والے ہیں، مہربان ہیں۔ تمام گزشتہ، موجودہ اور آئندہ مخلوق کا علم اللہ کے پاس ایسا ہی ہے جیسا ایک شخص کا علم۔ سب کی پیدائش اور مار کر جلانا بھی اللہ کے نزدیک ایک شخص کی پیدائش اور اس کی موت کے بعد کی دوسری بار کی زندگی کے مثل ہے۔ آپ کے دل کے خیالات کو اور جو خیالات نہیں آتے اللہ ان کو بھی جانتے ہیں۔ آپ کو زیادہ سے زیادہ آج کے پوشیدہ اعمال کی خبر ہے، اور اللہ کو تو کل کیا پوشیدہ اعمال کریں گے ان کا بھی علم ہے۔ ارادہ ہی نہیں بلکہ وسوسے بھی اللہ پر ظاہر ہیں، کیے ہوئے عمل اور جو کریں گے وہ عمل سب اللہ پر ظاہر ہیں۔ وہی اللہ معبود برحق ہیں، اعلیٰ صفتیں اور بہترین نام اللہ ہی کے ہیں۔ سورہ اعراف کی تفسیر کے آخر میں اللہ کے پیارے ناموں اور بلند صفات کے متعلق حدیثیں گزر چکی ہیں۔ فللہ الحمد والمنہ۔ وَهَلْ أَتَاكَ حَدِيثُ مُوسَى إِذْ رَأَى نَارًا فَقَالَ لِأَهْلِهِمْ كُتُوا إِنِّي آنَسْتُ نَارًا لَعَلِّي آتِيكُمْ مِنْهَا بِقَبَسٍ أَوْ أَجِدُ عَلَى النَّارِ هُدًى فَلَمَّا أَتَاهَا نُودِيَ يَا مُوسَى إِنِّي أَنَا رَبُّكَ فَاخْلَعْ نَعْلَيْكَ إِنَّكَ بِالْوَادِ الْمُقَدَّسِ طُوًى وَأَنَا اخْتَرْتُكَ فَاسْتَمِعْ لِمَا يُوحَى إِنَّنِي أَنَا اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدْنِي وَأَقِمِ الصَّلَاةَ لِذِكْرِي إِنَّ السَّاعَةَ آتِيَةٌ أَكَادُ أُخْفِيهَا لِتُجْزَى كُلُّ نَفْسٍ بِمَا تَسْعَى فَلَا يَصُدَّنَّكَ عَنْهَا مَنْ لَا يُؤْمِنُ بِهَا وَاتَّبَعَ هَوَاهُ فَتَرْدَى۔ اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو موسیٰ علیہ السلام کا قصہ بھی معلوم ہے، جب کہ انہوں نے آگ دیکھ کر اپنے گھر والوں سے کہا کہ تم ذرا سی دیر ٹھہر جاؤ، مجھے آگ دکھائی دی ہے، بہت ممکن ہے کہ میں اس کا کوئی انگارہ تمہارے پاس لاؤں یا آگ کے پاس سے راستے کی اطلاع پاؤں۔ جب وہاں پہنچے تو آواز دی گئی کہ اے موسیٰ، یقیناً میں ہی تمہارا پروردگار ہوں، آپ اپنی جوتیاں اتار دیں کیونکہ آپ پاس میدان طوا میں ہیں، اور اے موسیٰ میں نے آپ کو منتخب کر لیا ہے، اب جو وحی کی جائے اسے کان لگا کر سنیے، بے شک میں ہی اللہ ہوں لائق عبادت، میرے سوا اور کوئی نہیں، آپ میری ہی عبادت کرتے رہیے اور میری ہی یاد کے لیے نماز قائم رکھیے، قیامت یقیناً آنے والی ہے جسے میں پوشیدہ رکھنا چاہتا ہوں تاکہ ہر شخص کو وہ بدلہ دیا جائے جو اس نے کوشش کی ہو۔ اب اس کے یقین سے آپ کو کوئی ایسا شخص روک نہ دے جو اس پر ایمان نہ رکھتا ہو اور اپنی خواہش کے پیچھے پڑا ہوا ہو، ورنہ ہلاک ہو جاؤ گے۔ سامعین، ہدایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ، یہاں سے موسیٰ علیہ السلام کا قصہ شروع ہوتا ہے۔ یہ واقعہ اس وقت کا ہے جبکہ آپ اس مدت کو پورا کر چکے تھے جو آپ کے اور آپ کے خسر صاحب یعنی شعیب کے درمیان طے ہوئی تھی، اور آپ اپنی اہل کو لے کر 10 سال سے زیادہ عرصے کے بعد اپنے وطن مصر کی طرف جا رہے تھے۔ سردی کی رات تھی، راستہ بھول گئے تھے، پہاڑوں کی گھاٹیوں کے درمیان تھے، اندھیرا تھا، ابر چھایا ہوا تھا، ہر چند چکماک سے آگ نکالنا چاہا لیکن اس سے بالکل آگ نہ نکلی۔ ادھر ادھر نظریں دوڑائیں تو دائیں جانب کے پہاڑ پر کچھ آگ دکھائی دی، تو بیوی صاحبہ سے فرمایا، اس طرف آگ ہی نظر آ رہی ہے، میں جاتا ہوں کہ وہاں سے کچھ انگارے لے آؤں تاکہ تم سینک تاپ کر لو اور کچھ روشنی بھی ہو جائے، اور یہ بھی ممکن ہے کہ وہاں کوئی آدمی مل جائے جو راستہ بھی بتلا دے، بہر صورت راستے کا پتہ یا آگ مل ہی جائے گی۔ موسیٰ علیہ السلام کو نبوت عطا ہوتی ہے۔ جب موسیٰ علیہ السلام آگ کے پاس پہنچے تو اس مبارک میدان کے دائیں جانب کے درختوں کی طرف سے آواز آئی کہ اے موسیٰ، میں تمہارا رب ہوں، تم جوتیاں اتار دو، یا تو اس لیے
یہ حکم ہوا کہ آپ کی جوتیاں گدھے کے چمڑے کی تھیں یا اس لیے کہ تعظیم کرانی مقصود تھی، جیسے کہ کعبے جانے کے وقت لوگ جوتیاں اتار کر جاتے ہیں، یا اس لیے کہ اس بابر کے جگہ پر پاؤں پڑے، اور بھی کئی ساری وجوہات بیان کیے گئے ہیں۔ توا اس وادی کا نام تھا، یا یہ مطلب کہ اپنے قدم اس زمین سے ملا دو، یا یہ مطلب کہ یہ زمین کئی کئی بار پار کی گئی ہے اور اس میں برکتیں بھر دی گئی ہیں اور بار بار دہرائی گئی ہیں، لیکن زیادہ صحیح پہلا قول ہی ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ نازعات کی آیت نمبر 16 میں فرمایا، اذ ناداہ ربہ بالوادی المقدس طوا الآیۃ، یعنی میں نے اے موسیٰ آپ کو اپنا برگزیدہ کر لیا ہے، دنیا میں سے آپ کو منتخب کر لیا ہے، اپنی رسالت اور اپنے کلام سے آپ کو ممتاز فرما رہا ہوں، اس وقت کے روئے زمین کے تمام لوگوں سے آپ کا مرتبہ بڑھا رہا ہوں۔ کہا گیا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام سے پوچھا گیا، جانتے بھی ہو کہ میں نے آپ کو اور تمام لوگوں میں سے مختار و پسندیدہ کر کے آپ کو شرف ہم کلامی کیوں بخشا؟ آپ نے جواب دیا، اے اللہ، مجھے اس کی وجہ معلوم نہیں۔ فرمایا گیا، اس لیے کہ آپ کی طرح اور کوئی میری طرف نہیں جھکا۔ اب آپ میری وحی کو کان لگا کر دھیان دے کر سنیے، میں ہی معبود اکتا ہوں، کوئی اور نہیں، یہی پہلا فریضہ ہے، آپ صرف میری ہی عبادت کیے چلے جانا، کسی اور کی کسی قسم کی عبادت نہ کرنا، میری یاد کے لیے نمازیں قائم کرنا، میری یاد کا یہ بہترین اور افضل ترین طریقہ ہے، یا یہ مطلب کہ جب میں یاد آؤں نماز پڑھنا، جیسا کہ مسند احمد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ تم میں سے اگر کسی کو نیند آ جائے یا غفلت ہو جائے تو جب یاد آ جائے نماز پڑھ لے، کیونکہ فرمان باری تعالیٰ ہے کہ میری یاد کے وقت نماز قائم کرو۔ بخاری اور مسلم میں ہے، رسول اللہ نے فرمایا، جو شخص سوتے میں یا بھول میں نماز کا وقت گزار دے، اس کا کفارہ یہی ہے کہ یاد آتے ہی نماز پڑھ لے، اس کے سوا اور کفارہ نہیں۔ قیامت یقیناً آنے والی ہے، ممکن ہے میں اس کے وقت کے صحیح علم کو ظاہر نہ کروں۔ ایک قرآت میں اخفیہ کے بعد من نفسی کے لفظ بھی ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی ذات سے کوئی چیز پوشیدہ نہیں، یعنی اس کا علم بجز اپنے کسی کو نہیں دوں گا۔ پس روئے زمین پر کوئی ایسا نہیں ہوا جسے قیامت کے قائم ہونے کا مقررہ وقت معلوم ہو، یہ وہ چیز ہے کہ اگر ہو سکے تو خود میں اپنے سے بھی اسے چھپا دوں، لیکن رب سے کوئی چیز پوشیدہ تو نہیں، چنانچہ یہ فرشتے سے پوشیدہ ہیں، انبیاء اس سے بے علم ہیں، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ نمل کی آیت نمبر 65 میں فرمایا، قل لا يعلم من في السماوات والارض الغيب الا الله، کہ اے نبی، زمین و آسمان والوں میں سے سوائے رب واحد کے کوئی اور غیب دان نہیں۔ اور سورہ اعراف کی آیت نمبر 187 میں ہے، جس کا ترجمہ ہے، قیامت زمین و آسمان پر بھاری پڑ رہی ہے، وہ اچانک آ جائے گی، یعنی اس کا علم کسی کو نہیں سوائے اللہ کے۔ ایک قرات میں اخسیہ ہے، رقا فرماتے ہیں، مجھے سعید بن جبیر رحمہ اللہ نے اسی طرح پڑھایا ہے، اس کے معنی ہے ابھرہ، اس دن ہر عامل اپنے عمل کا بدلہ دیا جائے گا، خواہ ذرہ برابر نیکی ہو خواہ بدی ہو، اپنے کرتوت کا بدلہ اس دن ضرور ملنا ہے۔ پس کسی کو بھی بے ایمان لوگ بہکا نہ دیں، قیامت کے منکر دنیا کے مفتون، مولا کے نافرمان، خواہش کے غلام، کسی اللہ کے بندے کے اس بات عقیدے میں اسے ڈھل ملنا کرنے پائیں، اگر وہ اپنی چاہت میں کامیاب ہو گئے تو یہ غارت ہوا اور نقصان میں پڑا۔ وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى۔ اللہ نے فرمایا، اے موسیٰ، یہ آپ کے دائیں ہاتھ میں کیا ہے؟ جواب دیا کہ یہ میری لکڑی ہے جس پر میں ٹیک لگاتا ہوں اور جس سے میں اپنی بکریوں کے لیے پتے جھاڑ لیا کرتا ہوں، اور بھی اس میں مجھے بہت سے فائدے کام کے ہیں۔ فرمایا، اے موسیٰ، اسے ہاتھ سے نیچے ڈال دو۔ ڈالتے ہی وہ تو سانپ بن کر دوڑنے لگا۔ فرمایا، بے خوف ہو کر پکڑ لو، ہم اسے اسی پہلی سی صورت میں دوبارہ لا دیں گے۔ سامعین، روایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی کا ذکر۔ موسیٰ علیہ السلام کے ایک بہت بڑے اوصاف کھلے معجزے کا ذکر ہو رہا ہے،
جو بغیر اللہ تعالیٰ کی قدرت کے ناممکن اور جو غیر نبی کے ہاتھ پر بھی ناممکن۔ طور پہاڑ پر دریافت ہو رہا ہے کہ اے موسیٰ آپ کے دائیں ہاتھ میں کیا ہے، یہ سوال اس لیے تھا کہ موسیٰ علیہ السلام کی گھبراہٹ دور ہو جائے۔ یہ بھی کہا گیا ہے کہ یہ سوال بطور تقریر کے ہے، یعنی آپ کے ہاتھ میں لکڑی ہی ہے، یہ جیسی کچھ ہے آپ کو معلوم ہے، اب یہ جو ہو جائے گی وہ دیکھ لینا۔ اس سوال کے جواب میں کلیم اللہ موسیٰ علیہ السلام عرض کرتے ہیں، یہ میری اپنی لکڑی ہے جس پر میں ٹیک لگاتا ہوں، یعنی چلنے میں مجھے یہ سہارا دیتی ہے، اس سے میں اپنی بکریوں کا چارہ درخت سے جھاڑ لیتا ہوں۔ ایسی لکڑیوں میں ذرا بلدار لوہا لگا لیا کرتے ہیں تاکہ پتے پھل آسانی سے اتر آئیں اور لکڑی ٹوٹے بھی نہیں۔ اور بھی بہت سے فوائد اس میں ہیں۔ ان فوائد کے بیان میں بعض لوگوں نے یہ بھی کہہ دیا ہے کہ یہی لکڑی رات کے وقت روشن چراغ بن جاتی تھی، جن کو جب آپ سو جاتے تو یہی لکڑی آپ کی بکریوں کی رکھوالی کرتی، جہاں کہیں سایہ دار جگہ نہ ہوتی تو آپ اسے گاڑ دیتے، یہ خیمے کی طرح آپ پر سایہ کرتی، وغیرہ وغیرہ۔ لیکن بظاہر یہ قول بنی اسرائیل کا افسانہ معلوم ہوتا ہے، ورنہ پھر آج اسے بصورت سانپ دیکھ کر موسیٰ علیہ السلام اس قدر کیوں گھبراتے؟ وہ تو اس لکڑی کے عجائبات دیکھتے چلے آئے تھے۔ پھر بعضوں کا قول ہے کہ دراصل یہ لکڑی آدم علیہ السلام کی تھی، کوئی کہتا ہے یہی لکڑی قیامت کے قریب دابت الارض کی صورت میں ظاہر ہوگی، کہتے ہیں کہ اس کا نام ماشا تھا، اللہ تعالیٰ ہی جانے ان اقوال میں کہاں تک جان ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کو لکڑی کا لکڑی ہونا جتا کر انہیں بخوبی بیدار اور ہوشیار کر کے حکم ملا کہ اسے زمین پر ڈال دیجیے۔ زمین پر پڑتے ہی وہ ایک زبردست اژدہے کی صورت میں پھن پھناتی ہوئی لگی، ادھر ادھر چلنے پھرنے بلکہ دوڑنے بھاگنے لگی، ایسا خوفناک اژدہا اس سے پہلے کسی نے دیکھا ہی نہ تھا۔ اس اژدہے کی تو یہ حالت تھی کہ ایک درخت سامنے آ گیا تو اسے ہضم کر گیا، ایک چٹان پتھر کے راستے میں آ گئی تو اس کا لقمہ بنا گیا۔ یہ حال دیکھتے ہی موسیٰ علیہ السلام الٹے پاؤں بھاگے، آواز دی گئی کہ موسیٰ پکڑ لیجیے، لیکن ہمت نہ پڑی، پھر فرمایا موسیٰ ڈریے نہیں پکڑ لیجیے، پھر بھی جھجک باقی رہی، تیسری مرتبہ فرمایا آپ ہمارے امن میں ہیں، اب ہاتھ بڑھا کر پکڑ لیا۔ کہتے ہیں فرمان الہی کے ساتھ ہی آپ نے لکڑی زمین پر ڈال دی، پھر ادھر ادھر آپ کی نگاہیں ہو گئیں، اب یہ نظر ڈالی بجائے لکڑی کے ایک خوفناک اژدہا دکھائی دیا جو اس طرح چل پھر رہا ہے جیسے کسی کی جستجو ہو۔ گابن اونٹنی جیسے بڑے بڑے پتھروں کو آسمان سے باتیں کرتے ہوئے اونچے اونچے درختوں کو ایک لقمے میں ہی پیٹ میں پہنچا رہا ہے، آنکھیں انگاروں کی طرح چمک رہی ہیں۔ اس ہیبتناک خون خوار اژدہے کو دیکھ کر موسیٰ علیہ السلام سہم گئے اور پیٹ موڑ کر زور سے بھاگے۔ پھر اللہ تعالیٰ کی ہم کلامی یاد آ گئی تو شرما کر ٹھہر گئے۔ وہی آواز آئی کہ موسیٰ لوٹ کر وہیں آ جائیے جہاں تھے۔ آپ لوٹے لیکن نہایت خوف زدہ تھے، تو حکم ہوا کہ اپنے داہنے ہاتھ سے اسے تھام لیجیے، کچھ بھی خوف نہ کیجیے، ہم اسے اس کی اسی اگلی حالت میں لوٹا دیں گے۔ اس وقت موسیٰ علیہ السلام صوف کا کمبل اوڑے ہوئے تھے جسے ایک کانٹے سے اٹکا رکھا تھا، آپ نے اسی کمبل کو اپنے ہاتھ پر لپیٹ کر اس ہیبتناک اژدہے کو پکڑنا چاہا۔ فرشتے نے کہا موسیٰ اگر اللہ تعالیٰ اسے کاٹنے کا حکم دے دیں تو کیا آپ کا یہ کمبل بچا سکتا ہے؟ آپ نے جواب دیا ہرگز نہیں، لیکن یہ حرکت مجھ سے بسبب میرے ضعف کے سرزد ہو گئی، میں ضعیف اور کمزور ہی پیدا کیا گیا ہوں۔ اب دلیری کے ساتھ کمبل ہٹا کر ہاتھ بڑھا کر اس کے سر کو تھام لیا، اسی وقت وہ اژدہا پھر لکڑی بن گیا جیسے پہلے تھا۔ اس وقت جب کہ آپ اس گھاٹی پر چڑھ رہے تھے اور آپ کے ہاتھ میں لکڑی تھی جس پر ٹیک لگائے ہوئے تھے، اسی حال میں آپ نے پہلے دیکھا تھا، اسی حالت پر اب ہاتھ میں بصورت عصا موجود تھا۔ وَاضْمُمْ يَدَكَ إِلَى جَنَاحِكَ تَخْرُجْ بَيْضَاءَ مِنْ غَيْرِ سُوءٍ آيَةً أُخْرَى لِنُرِيَكَ مِنْ آيَاتِنَا الْكُبْرَى اِذْهَبْ إِلَى فِرْعَوْنَ إِنَّهُ طَغَى قَالَ رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي وَاجْعَل لِّي وَزِيرًا مِّنْ أَهْلِي هَارُونَ أَخِي اشْدُدْ بِهِ أَزْرِي وَأَشْرِكْهُ فِي أَمْرِي كَيْ نُسَبِّحَكَ كَثِيرًا وَنَذْكُرَكَ كَثِيرًا إِنَّكَ كُنتَ بِنَا بَصِيرًا۔
اور اے موسیٰ اپنا ہاتھ اپنی بغل میں ڈال لیجئے تو وہ سفید چمکتا ہوا ہو کر نکلے گا، لیکن بغیر کسی عیب اور روک کے یہ ہے وہ دوسرا معجزہ۔ یہ اس لیے کہ ہم آپ کو اپنی بڑی بڑی نشانیاں دکھانا چاہتے ہیں۔ آپ فرعون کی طرف جائیے، اس فرعون نے بڑی سرکشی مچا رکھی ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے، اے میرے پروردگار، میرا سینہ میرے لیے کھول دیجئے اور میرے کام کو مجھ پر آسان کر دیجئے اور میری زبان کی گرہ بھی کھول دیجئے تاکہ لوگ میری بات اچھی طرح سمجھ سکیں، اور میرا وزیر میرے کنبے میں سے کر دیجئے، یعنی میرے بھائی ہارون کو۔ آپ اس سے میری کمر کٹ دیجئے اور اسے میرا شریک کار کر دیجئے تاکہ ہم دونوں بکثرت آپ کی تسبیح بیان کریں اور بکثرت آپ کی یاد کریں، بے شک آپ ہمیں خوب دیکھنے بھالنے والے ہیں۔ سامعین، ابھی آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ موسیٰ علیہ السلام کے معجزات۔ موسیٰ علیہ السلام کو دوسرا معجزہ دیا جاتا ہے۔ حکم ہوتا ہے کہ اپنا ہاتھ اپنی بغل میں ڈال کر پھر اسے نکال لیجیے تو وہ چاند کی طرح چمکتا ہوا روشن بن کر نکلے گا۔ یہ نہیں کہ برس کی سفیدی ہو یا کوئی بیماری اور عیب ہو۔ چنانچہ موسیٰ علیہ السلام نے جب ہاتھ ڈال کر نکالا تو وہ چراغ کی طرح روشن تھا، جس سے آپ کا یقین کہ آپ اللہ تعالیٰ سے کلام کر رہے ہیں اور بڑھ گیا۔ یہ دونوں معجزے یہیں اسی لیے ملے تھے کہ آپ اللہ تعالیٰ کی ان زبردست نشانیوں کو دیکھ کر یقین کر لیں۔ پھر حکم ہوا کہ فرعون نے ہماری بغاوت پر کمر کس لی ہے، اس کے پاس جا کر اسے سمجھائیے۔ وہب رحمہ اللہ کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو قریب ہونے کا حکم دیا، یہاں تک کہ آپ اس درخت کے تنے سے لگ کر کھڑے ہو گئے، دل ٹھہر گیا، خوف و خطر دور ہو گیا، دونوں ہاتھ اپنی لکڑی پر ٹکا کر سر جھکا کر گردن خم کر کے با ادب ارشاد ربانی سننے لگے۔ تو فرمایا گیا کہ ملک مصر کے بادشاہ فرعون کی طرف ہمارا پیغام لے کر جائیے، یہیں سے آپ بھاگ کر آئے ہیں، اس سے کہیے کہ وہ ہماری عبادت کرے، کسی کو شریک نہ بنائے، بنی اسرائیل کے ساتھ سلوک کو احسان کرے، انہیں تکلیف و ایذا نہ دے۔ فرعون بڑا باغی ہو گیا ہے، دنیا کا مفتون بن کر آخرت کو فراموش کر بیٹھا ہے اور اپنے پیدا کرنے والے اللہ کو بھول گیا ہے۔ آپ اے موسیٰ میری رسالت لے کر اس کے پاس جائیے، میرے کان اور میری آنکھیں آپ کے ساتھ ہیں، میں آپ کو دیکھتا بھالتا اور آپ کی باتیں سنتا سناتا رہوں گا، میری مدد آپ کے پاس ہوگی، میں نے اپنی طرف سے آپ کو حجتیں عطا فرما دی ہیں اور آپ کو قوی اور مضبوط کر دیا ہے، آپ اکیلے ہی میرا پورا لشکر ہیں، اپنے ایک ضعیف بندے کی طرف آپ کو بھیج رہا ہوں جو میری نعمتیں پا کر بھول گیا ہے اور میری پکڑ کو بھول گیا ہے، دنیا میں پھنس گیا اور غرور تکبر میں پھنس گیا ہے، میری ربوبیت سے بیزار، میری الوہیت سے برسر پیکار ہے، مجھ سے آنکھیں پھیر لی ہیں، دیدے بدل لیے ہیں، میری پکڑ سے غافل ہو گیا ہے، میرے عذابوں سے بے خوف ہو گیا ہے، مجھے اپنی عزت کی قسم، اگر میں اسے ڈھیل دینا نہ چاہتا تو آسمان اس پر ٹوٹ پڑتے، زمین اسے نکل جاتی، دریا اسے ڈبو دیتے، لیکن چونکہ وہ میرے مقابلے کا نہیں، ہر وقت میرے بس میں ہے، میں اسے ڈھیل دیے ہوئے ہوں اور اس سے بے پرواہی برت رہا ہوں، میں ہوں بھی ساری مخلوق سے بے پرواہ، حق تو یہ ہے کہ بے پرواہی صرف میری ہی صفت ہے۔ آپ اے موسیٰ میری رسالت ادا کیجئے، اسے میری عبادت کی ہدایت کیجئے، اسے توحید و اخلاص کی دعوت دیجئے، میری نعمتیں یاد دلائیے، میرے عذابوں سے دھمکائیے، میرے غضب سے ہوشیار کر دیجئے، جب میں غصہ کر بیٹھتا ہوں تو امن نہیں ملتا، اسے نرمی سے سمجھائیے تاکہ نہ ماننے کا عذر ٹوٹ جائے، میری بخشش کی، میرے رحم و کرم کی اسے خبر دیجئے، کہہ دیجئے کہ اب بھی اگر میری طرف جھکے گا تو میں تمام بد اعمالیوں سے قطع نظر کر لوں گا، میری رحمت میرے غضب سے بہت زیادہ وسیع ہے، خبردار اس کا دنیاوی ٹھاٹ دیکھ کر رعب میں نہ آ جانا، اس کی پیشانی میرے ہاتھ میں ہے، اس کی زبان چل نہیں سکتی، اس کے ہاتھ اٹھ نہیں سکتے، اس کی آنکھ پھڑک نہیں سکتی، اس کا سانس چل نہیں سکتا جب تک میری اجازت نہ ہو، اسے سمجھائیے کہ میری مان لے تو میں بھی مغفرت سے پیش آؤں گا، 400 سال اسے سرکشی کرتے، میرے بندوں پر ظلم ڈھاتے، میری عبادت سے لوگوں کو روکتے گزر چکے ہیں، تاہم نہ میں نے اس پر بارش بند کی، نہ پیداوار روکی، نہ بیمار ڈالا، نہ بوڑھا کیا، نہ مغلوب کیا، اگر میں چاہتا ظلم کے ساتھ ہی پکڑ لیتا، لیکن میرا حلم بہت بڑا ہوا ہے،
آپ اپنے بھائی ہارون کے ساتھ اے موسیٰ مل کر اس یعنی فرعون سے پوری طرح جہاد کیجیے اور میری مدد پر بھروسہ رکھیے، میں اگر چاہوں تو اپنے لشکروں کو بھیج کر اس کا بھیجا نکال دوں، لیکن اس بوڑھے بندے کو دکھانا چاہتا ہوں کہ میری جماعت کا ایک بھی روئے زمین کی طاقتوں پر غالب آ سکتا ہے، مدد میرے اختیار میں ہے۔ دنیاوی جاہ و جلال کی آپ اے موسیٰ پرواہ نہ کرنا، بلکہ آنکھ بھر کر دیکھنا بھی نہیں، میں اگر چاہوں تو آپ کو اتنا دے دوں کہ فرعون کی دولت اس کے پاسنگ میں بھی نہ آ سکے، لیکن میں اپنے بندوں کو عموماً غریب ہی رکھتا ہوں تاکہ ان کی آخرت سنوری رہے۔ یہ اس لیے نہیں ہوتا وہ میرے نزدیک قابل اکرام نہیں، بلکہ صرف اس لیے ہوتا ہے کہ دونوں جہاں کی نعمتیں آنے والے جہاں میں جمع مل جائیں۔ میرے نزدیک بندے کا کوئی عمل اتنی وقات والا نہیں جتنا زہد اور دنیا سے دوری۔ میں اپنے خاص بندوں کو سکینت اور خشوع و خضوع کا لباس پہنا دیتا ہوں، ان کے چہرے سجدوں کی چمک سے روشن ہو جاتے ہیں، یہی سچے اولیاء اللہ ہوتے ہیں۔ ان کے سامنے ہر ایک کو با ادب رہنا چاہیے، اپنی زبان اور دل کو ان کا تابع رکھنا چاہیے۔ اے موسیٰ سن لیجئے، میرے دوستوں سے دشمنی رکھنے والا گویا مجھے لڑائی کا اعلان دیتا ہے، تو کیا مجھ سے لڑنے کا ارادہ رکھنے والا کبھی مجھے ہرا بھی سکتا ہے؟ ہرگز نہیں۔ میں نے قہر کی نظر سے اسے دیکھا اور اس کا تہس نہس ہوا۔ میرے دشمن مجھ پر غالب نہیں آ سکتے، میرے مخالف میرا کچھ بھی بگاڑ نہیں سکتے، میں اپنے دوستوں کی آپ مدد خود کرتا ہوں، انہیں دشمنوں کا شکار نہیں ہونے دیتا، دنیا آخرت میں انہیں سرخرو رکھتا ہوں اور ان کی مدد کرتا ہوں۔ موسیٰ علیہ السلام نے اپنا بچپن کا زمانہ فرعون کے گھر میں بلکہ اس کی گودیوں میں گزارا تھا، جوانی تک ملک مصر میں اسی کی بادشاہت میں ٹھہرے رہے تھے، پھر یہ قبطی بے ارادہ آپ کے ہاتھ سے مر گیا تھا جس سے آپ یہاں سے بھاگ نکلے تھے، تب سے لے کر آج تک مصر کی صورت نہیں دیکھی تھی۔ فرعون ایک سخت دل، بدخلق، اکڑ مزاج، آورا انسان تھا، غرور اور تکبر اتنا بڑھ گیا تھا کہ کہتا تھا کہ میں رب کو جانتا ہی نہیں، اپنی رعایا سے کہتا تھا کہ تمہارا رب میں ہی ہوں، ملک و مال میں، دولت و متاع میں، لاؤ لشکر اور کر و فر میں کوئی روئے زمین پر اس کے مقابلے کرا تھا۔ جب موسیٰ علیہ السلام کو اسے ہدایت کرنے کا حکم ہوا تو آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ میرا سینہ اے اللہ کھول دیجیے اور میرے کام میں آسانی پیدا کر دیجیے، اگر تو آپ میرے مددگار نہ بنیں گے تو یہ سخت بار میرے کندھے نہیں اٹھا سکتے اور میری زبان کی گرہ کھول دیجیے۔ چونکہ موسیٰ علیہ السلام کے بچپن کے زمانے میں آپ کے سامنے کھجور اور انگارے رکھے گئے تھے، آپ نے انگارا لے کر منہ میں رکھ لیا تھا، اس لیے زبان میں لکنت ہو گئی تھی، تو دعا کی کہ اے میرے پروردگار میری زبان کی گرہ کھل جائے۔ موسیٰ علیہ السلام کے اس ادب کو دیکھیے کہ بقدر حاجت سوال کرتے ہیں، یہ نہیں عرض کرتے کہ میری زبان بالکل صاف ہو جائے، بلکہ دعا یہ کرتے ہیں کہ گرہ کھل جائے تاکہ لوگ میری بات سمجھ لیں۔ انبیاء علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے صرف حاجت روائی کے مطابق ہی عرض کرتے ہیں، آگے نہیں بڑھتے۔ چنانچہ موسیٰ علیہ السلام کی زبان میں پھر بھی کچھ کسر رہ گئی تھی، جیسے کہ فرعون نے کہا تھا کہ کیا میں بہتر ہوں یا یہ یعنی موسیٰ، جو صاف بول بھی نہیں سکتا۔ حسن بصری رحمہ اللہ فرماتے ہیں، ایک گرہ کھلنے کی آپ نے اللہ سے دعا کی تھی جو پوری ہوئی، اگر پوری کی دعا ہوتی تو وہ بھی پوری ہوتی۔ موسیٰ علیہ السلام نے صرف اسی قدر دعا کی تھی کہ آپ کی زبان ایسی کر دی جائے کہ لوگ آپ کی بات سمجھ لیا کریں۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں، ڈر تھا کہ کہیں وہ الزام قتل رکھ کر قتل نہ کر دیں، اس کی دعا کی جو قبول ہوئی۔ زبان میں اٹکاؤ تھا، اس کی بابت دعا کی کہ اتنی صاف ہو جائے کہ لوگ بات سمجھ لیں، یہ دعا بھی پوری ہوئی۔ دعا کی کہ ہارون کو بھی نبی بنا دیا جائے، یہ بھی پوری ہوئی۔ محمد ابن کعب القرظی رحمہ اللہ کے پاس ان کے ایک رشتہ دار آئے اور کہنے لگے، یہ تو بڑی کمی ہے کہ تم بولنے میں غلط بول جاتے ہو۔ آپ نے فرمایا، بھتیجے کیا میری بات تمہاری سمجھ میں نہیں آتی؟ کہا، ہاں سمجھ میں تو آ جاتی ہے۔ کہا، بس یہی کافی ہے، موسیٰ علیہ السلام نے بھی اللہ تعالیٰ سے یہی اور اتنی ہی دعا کی تھی۔ پھر اور دعا کی کہ میری خارجی اور ظاہری امداد کے لیے میرا وزیر بنا دیجیے، اور ہوگی وہ میرے کنبے میں سے، یعنی میرا اپنا بھائی ہارون علیہ السلام، ان کو نبوت عطا فرمائیے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، اسی وقت ہارون علیہ السلام کو موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہی نبوت عطا فرمائی گئی۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ عمرے کے لیے جاتے ہوئے کسی اعرابی کے ہاں مقیم تھی کہ سنا ایک شخص پوچھتا ہے کہ دنیا میں کس بھائی نے اپنے بھائی کو سب سے زیادہ نفع پہنچایا ہے،
اس سوال پر سب خاموش ہو گئے اور کہہ دیا کہ ہمیں اس کا علم نہیں۔ اس نے کہا اللہ کی قسم مجھے اس کا علم ہے۔ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہے میں نے اپنے دل میں کہا دیکھو یہ سب کتنی بیجا جسارت کرتا ہے، بغیر انشاء اللہ کی قسم کھا رہا ہے۔ لوگوں نے اس سے پوچھا کہ بتلاؤ، اس نے جواب دیا موسیٰ علیہ السلام نے اپنے بھائی کو اپنی دعا سے نبوت دلوائی۔ میں بھی یہ سن کر دنگ رہ گئی اور دل میں کہنے لگی کہ بات تو سچ کہی، پھر واقعی اس سے زیادہ کوئی بھائی اپنے بھائی کو نفع نہیں پہنچا سکتا۔ اللہ تعالیٰ نے سچ فرمایا کہ موسیٰ اللہ تعالیٰ کے پاس بڑے آبرودار تھے۔ اس دعا کی وجہ بیان کرتے ہیں کہ میری کمر مضبوط ہو جائے، وہ یعنی ہارون میری مشاورت میں رہے، میرے کام میں اسے ہی میرا ساتھی بنا دیجئے تاکہ ہم آپ کی اے اللہ پاکی اچھی طرح بیان کریں، ہر وقت آپ کی پاکیزگی بیان کرتے رہیں اور آپ کی یاد بکثرت کریں۔ مجاہد رحمہ اللہ فرماتے ہیں بندہ اللہ تعالیٰ کا زیادہ ذکر کرنے والا اسی وقت ہوتا ہے جبکہ وہ بیٹھتے اٹھتے اور لیٹتے اللہ تعالیٰ کو یاد کرنے میں مشغول رہے۔ پھر آگے موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اے اللہ آپ ہمیں دیکھتے ہیں، یہ آپ کا رحم و کرم ہے کہ آپ نے ہمیں برگزیدہ کیا، ہمیں نبوت عطا فرمائی اور ہمیں اپنے دشمن فرعون کی طرف اپنا نبی بنا کر اس کی ہدایت کے لیے مبعوث فرمایا، آپ کا شکر ہے اور آپ ہی کے لیے تمام تعریف سزاوار ہیں، آپ کی نعمتوں پر ہم آپ کے شکر گزار ہیں۔ قال قد اوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة اخرى اذ اوحينا الى امك ما يوحى ان اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل ياخذه عدو لي وعدو له والقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا موسیٰ آپ کے تمام سوالات پورے کر دیے گئے، ہم نے تو آپ پر ایک بار اور بھی بڑا احسان کیا ہے جبکہ ہم نے آپ کی ماں کو وہ الہام کیا جو کیا جاتا تھا کہ تم انہیں صندوق میں بند کر کے دریا میں چھوڑ دو تو دریا انہیں کنارے لا ڈالے گا اور میرا اور خود ان کا دشمن اسے لے لے گا، اور میں نے اپنی طرف کی خاص محبت و مقبولیت آپ پر موسیٰ ڈال دی تاکہ آپ کی پرورش میری آنکھوں کے سامنے کی جائے۔ جبکہ آپ کی بہن چل رہی تھی اور کہہ رہی تھی کہ اگر تم کہو تو میں اسے بتا دوں جو ان کی نگہبانی کرے، اس تدبیر سے ہم نے اے موسیٰ پھر آپ کو آپ کی ماں کے پاس پہنچایا کہ ان کی آنکھیں ٹھنڈی رہیں اور وہ غمگین نہ ہو۔ اے موسیٰ آپ نے ایک شخص کو مار ڈالا تھا، اس پر بھی ہم نے آپ کو غم سے بچا لیا، غرض ہم نے آپ کو اچھی طرح آزما لیا۔ سامعین ابھی آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ موسیٰ علیہ السلام کے تفصیلی حالات۔ موسیٰ علیہ السلام کی تمام دعائیں قبول ہوئیں اور فرما دیا گیا کہ آپ کی درخواست اے موسیٰ منظور ہے۔ اس احسان کے ساتھ ہی اور احسان کا بھی ذکر کر دیا گیا کہ ہم نے آپ پر ایک مرتبہ اور بھی بڑا احسان کیا ہے۔ پھر اس واقعے کو مختصر طور پر یاد دلایا کہ ہم نے آپ کے بچپن کے وقت آپ کی ماں کی طرف وحی بھیجی جس کا ذکر اب تم سے ہو رہا ہے۔ تم اس وقت اے موسیٰ دودھ پیتے بچے تھے، تمہاری والدہ کو فرعون اور فرعونیوں کا کھٹکا تھا کیونکہ اس سال وہ بنی اسرائیل کے لڑکوں کو قتل کرا رہا تھا، اس خوف کے مارے وہ ہر وقت کانپتی رہتی تھی۔ تو ہم نے وحی کی کہ ایک صندوق بنا لو، دودھ پلا کر بچے کو اس میں لٹا کر یعنی تمہیں دریائے نیل میں اس صندوق میں چھوڑ دو۔ چنانچہ وہ یہی کرتی رہی، ایک رسی اس میں باندھ رکھی تھی جس کا ایک سرا اپنے مکان سے باندھ لیتی تھی، ایک مرتبہ باندھ رہی تھی جو رسی ہاتھ سے چھوٹ گئی اور صندوق کو پانی کی موجیں بہا لے چلیں۔ اب تو کلیجہ تھام کر رہ گئیں، اس قدر غمزدہ ہوئیں کہ صبر ناممکن تھا، راز فاش کر دیتی لیکن ہم نے دل مضبوط کر دیا۔ صندوق بہتا ہوا فرعون کے محل کے پاس سے گزرا، آل فرعون نے اسے اٹھا لیا کہ جس غم سے وہ بچنا چاہتے تھے، جس صدمے سے وہ محفوظ رہنا چاہتے تھے وہ ان کے سامنے آ جائے، جس کی شمع حیات کو بجانے کے لیے وہ بے گناہ معصوموں کا قتل عام کرا رہا تھا، وہ انہی کے تیل سے انہی کے ہاں روشن ہوا اور اللہ تعالیٰ کے ارادے بے روک پورے ہو جائیں۔
ان کا دشمن انہی کے ہاتھوں پلے، انہی کا کھائے، ان کے ہاں تربیت پائیں۔ خود فرعون اور اس کی اہلیہ محترمہ نے جب بچے کو دیکھا، رگ رگ میں محبت سما گئی، لے کر پرورش کرنے لگے، آنکھوں کا تارا سمجھنے لگے، شہزادوں کی طرح ناز و نعمت سے پلنے لگے، شاہی دربار میں رہنے لگے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی محبت اے موسیٰ آپ پر ڈال دی۔ گو فرعون آپ کا دشمن تھا، لیکن رب کی بات کون بدلے؟ اللہ تعالیٰ کے ارادے کو کون ٹالے؟ فرعون پر ہی کیا منحصر ہے، جو دیکھتا آپ کا والا اور شہدا بن جاتا۔ یہ اس لیے تھا کہ آپ کی اے موسیٰ پرورش میری نگاہ کے سامنے ہو۔ شاہی خوراکیں کھائیے، عزت و وقار کے ساتھ رہیے۔ فرعون والوں نے صندوقچہ اٹھا لیا، کھولا، بچے کو دیکھا، پالنے کا ارادہ کیا، لیکن آپ کسی دایا کا دودھ باتیں ہی نہیں بلکہ منہ میں ہی نہیں لیتے۔ بہن جو صندوق کو دیکھتی بھاگتی کنارے کنارے آ رہی تھی، وہ بھی موقع پر پہنچ گئی۔ کہنے لگی کہ اگر آپ لوگ اس کی پرورش کی تمنا کرتے ہیں اور معقول اجرت بھی دیتے ہیں، تو میں ایک گھرانہ بتاؤں جو اسے محبت سے پالے اور خیر خواہانہ برتاؤ کرے۔ سب نے کہا ہم تیار ہیں۔ آپ انہیں لیے ہوئے اپنی والدہ کے پاس پہنچی۔ جب بچہ ان کی گود میں ڈال دیا گیا، آپ نے جھٹ سے منہ لگا دودھ پینا شروع کر دیا، جس سے فرعون کے ہاں بڑی خوشیاں منائی گئیں اور بہت کچھ انعام و اکرام دیا گیا، تنخواہ مقرر ہو گئی۔ اپنے ہی بچے کو دودھ پلائیں اور تنخواہ اور انعام بھی اور عزت و اکرام بھی پائیں، دنیا بھی ملے، دین بھی بڑھے۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں آیا ہے کہ جو شخص اپنے کام کو کرے اور نیک نیتی سے کرے، اس کی مثال موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کی مثال ہے کہ اپنے ہی بچے کو دودھ پلائے اور اجرت بھی لے۔ بس یہ بھی ہماری کرم فرمائی ہے کہ ہم نے اے موسیٰ آپ کو آپ کی ماں کی گود میں واپس کیا کہ اس کی آنکھیں ٹھنڈی رہیں اور غم و رنج جاتا رہے۔ پھر آپ کے ہاتھ سے ایک فرعونی قسطی مار ڈالا گیا، تو بھی ہم نے آپ کو بچا لیا۔ فرعونیوں نے آپ کے قتل کا ارادہ کر لیا تھا، راز فاش ہو چکا تھا، آپ کو یہاں سے نجات دی۔ آپ بھاگ کھڑے ہوئے مدین کے کنویں پر جا کر تم نے دم لیا، وہی ہمارے ایک نیک بندے نے تمہیں بشارت سنائی کہ اب کوئی خوف نہیں، ان ظالموں سے تم نے نجات پالی۔ تمہیں اے موسیٰ ہم نے بطور آزمائش اور بھی بہت سے فتنوں میں ڈالا۔ سعید بن جبیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ میں نے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے اس کی بابت سوال کیا، تو آپ رضی اللہ عنہما نے فرمایا اب تو دن ڈوبنے کو ہے، واقعات زیادہ ہیں، پھر صحیح۔ چنانچہ میں نے دوسری صبح پھر سوال کیا، تو آپ نے فرمایا سنو، فرعون کے دربار میں ایک دن اس بات کا ذکر چھڑا کہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام سے یہ تھا کہ ان کی اولاد میں انبیاء اور بادشاہ ہوں گے۔ چنانچہ بنی اسرائیل اس کے آج تک منتظر ہیں، اور انہیں یقین ہے کہ مصر کی سلطنت پھر ان میں جائے گی۔ پہلے تو ان کا خیال تھا کہ یہ وعدہ یوسف علیہ السلام کی بابت تھا، لیکن ان کی وفات تک جب وہ وعدہ پورا نہیں ہوا، تو وہ اب عقیدہ رکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان میں اپنے ایک پیغمبر کو بھیجیں گے، جن کے ہاتھوں انہیں سلطنت بھی ملے گی اور ان کی قومی و مذہبی ترقی ہوگی۔ یہ باتیں کر کے فرعونیوں نے مجلس مشاورت قائم کی کہ اب کیا کیا جائے جس سے آئندہ کے اس خطرے سے محفوظ رہ سکیں۔ آخر اس جلسے میں یہ قرارداد منظور ہوئی کہ پولیس کا ایک محکمہ قائم کیا جائے جو شہر کا گشت لگاتا رہے، اور بنی اسرائیل میں جو نرینہ اولاد ہو اسے اسی وقت سرکار میں پیش کیا جائے اور ذبح کر دیا جائے۔ لیکن جب ایک مدت گزر گئی تو انہیں خیال پیدا ہوا کہ اس طرح تو بنی اسرائیل بالکل فنا ہو جائیں گے، اور جو ذلیل خدمتیں ان سے دی جاتی ہیں، جو بگاڑیں ان سے وصول ہو رہی ہیں، سب موقوف ہو کر رک جائیں گی۔ اس لیے تجویز ہوا کہ ایک سال ان کے بچوں کو چھوڑ دیا جائے اور ایک سال ان کے لڑکے قتل کر دیے جائیں۔ اس طرح موجودہ بنی اسرائیلیوں کی تعداد بھی نہ بڑھے گی اور نہ اتنی کم ہو جائے گی کہ ہمیں اپنی خدمت گزاری کے لیے بھی نہ مل سکیں۔ جتنے بوڑھے دو سال میں مریں گے، اتنے بچے ایک سال میں پیدا ہو جائیں گے۔ جس سال قتل موقوف تھا، اس سال تو ہارون علیہ السلام پیدا ہوئے، اور جس سال قتل عام بچوں کا جاری تھا، اس برس موسیٰ علیہ السلام تولد ہوئے۔ آپ کی والدہ کی اس وقت کی گھبراہٹ اور پریشانی کا کیا پوچھنا، بے اندازہ تھی۔ ایک فتنہ تو یہ تھا، چنانچہ یہ خطرہ اس وقت دفع ہو گیا جبکہ اللہ تعالیٰ کی وحی ان کے پاس آئی کہ ذریعے نہیں، خوف نہ کیجیے، ہم اسے آپ کی طرف پھر لوٹائیں گے اور انہیں اپنا رسول بنائیں گے۔ چنانچہ بحکم باری تعالیٰ آپ نے اپنے بچے کو صندوق میں بند کر کے دریا میں بہا دیا۔
جب صندوق نظروں سے اوجھل ہو گیا تو شیطان نے دل میں وسوسے ڈالنے شروع کیے کہ افسوس، اس سے تو یہی بہتر تھا کہ میرے سامنے ہی اسے ذبح کر دیا جاتا تو میں اسے خود ہی دفناتی تو صحیح، لیکن اب تو میں نے آپ اسے مچھلیوں کا شکار بنایا۔ یہ صندوق یوں ہی بہتا ہوا خاص فرعونی گھاٹ سے جا لگا۔ وہاں اس وقت نہر کی لونڈیاں موجود تھیں، انہوں نے اس صندوق کو اٹھا لیا اور ارادہ کیا کہ کھول کر دیکھیں، لیکن پھر ڈر گئیں کہ ایسا نہ ہو کوئی چوری پڑے۔ یوں ہی مکمل صندوق ملکہ فرعون کے پاس پہنچا دیا، وہ بادشاہ کی بیگم کے سامنے کھولا گیا تو اس میں سے چاند جیسی صورت کا ایک چھوٹا سا معصوم بچہ نکلا، جسے دیکھتے ہی فرعون کی بیوی صاحبہ کا دل محبت کے جوش سے اچھلنے لگا۔ ادھر ام موسیٰ کی حالت غیر ہو گئی، سوائے اپنے اس پیارے سے بچے موسیٰ کے خیال کے دل میں اور کوئی تصور ہی نہ تھا۔ ادھر ان قصائیوں کو جو حکومت کی طرف سے بچوں کے قتل کے محکمے کے ملازم تھے معلوم ہوا تو وہ اپنی چھلیاں تیز کیے ہوئے بڑھے اور ملکہ سے تقاضا کیا کہ بچہ انہیں سونپ دیں تاکہ وہ اسے ذبح کر ڈالیں۔ اے ابن جبیر، یہ دوسرا فتنہ تھا جس میں اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو آزمایا۔ آخر ملکہ نے جواب دیا کہ ٹھہرو، میں خود بادشاہ سے ملتی ہوں یعنی فرعون سے اور اس بچے کو طلب کرتی ہوں، اگر وہ مجھے دے دے تو خیر، ورنہ تمہیں اختیار ہے۔ چنانچہ آپ آئیں اور بادشاہ سے کہا کہ یہ بچہ تو میری اور آپ کی اے فرعون آنکھوں کی ٹھنڈک ثابت ہوگا۔ اس خبیث فرعون نے کہا، بس تم ہی اس سے اپنی آنکھیں ٹھنڈی رکھو، میری ٹھنڈک وہ کیوں ہونے لگا، مجھے اس کی کوئی ضرورت نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قسم کھا کر بیان فرماتے ہیں کہ اگر وہ بھی کہہ دیتا کہ ہاں بے شک وہ میری آنکھوں کی بھی ٹھنڈک ہے تو اللہ تعالیٰ اسے بھی ضرور راہ راست سکھا دیتے، جیسا کہ اس کی بیوی صاحبہ مشرف بہدایت ہوں، لیکن اس نے خود اس سے محروم رہنا چاہا، اللہ تعالیٰ نے بھی اسے محروم کر دیا۔ الغرض فرعون کو جوں توں کر کے راضی رضامند کر کے اس بچے یعنی موسیٰ علیہ السلام کے پالنے کی اجازت لے کر آپ آئیں۔ اب محل کی جتنی دایاں تھیں سب کو جمع کیا، ایک ایک کی گود میں بچہ دیا گیا، لیکن اللہ تعالیٰ نے سب کا دودھ آپ پر حرام کر دیا، آپ نے کسی کا دودھ منہ میں لیا ہی نہیں۔ اس سے ملکہ گھبرائیں کہ یہ تو بہت ہی برا ہوا، یہ پیارا بچہ یوں ہی ہلاک ہو جائے گا۔ آخر سوچ کر حکم دیا کہ انہیں باہر لے جاؤ، ادھر ادھر تلاش کرو، اور اگر کسی کا دودھ یہ معصوم قبول کر لے تو اسے بمنت سونپ دو۔ باہر بازاروں میں میلہ سا لگ گیا، ہر شخص اس سعادت سے مالا مال ہونا چاہتا تھا، لیکن موسیٰ علیہ السلام نے کسی کا دودھ نہ پیا۔ آپ کی والدہ نے اپنی بڑی صاحبزادی آپ کی بہن کو باہر بھیج رکھا تھا کہ وہ دیکھیں کیا ہوتا ہے، وہ اس مجمع میں موجود تھی اور تمام واقعات دیکھ سن رہی تھی۔ جب یہ لوگ عاجز آ گئے تو آپ نے فرمایا، اگر تم کہو تو میں ایک گھرانہ ایسا بتاؤں جو اس کی نگہبانی کرے اور ہو بھی اس کا خیر خواہ۔ یہ کہنا تھا کہ لوگوں کو شک ہوا کہ ضرور یہ لڑکی اس بچے کو جانتی ہے اور اس کے گھر کو بھی پہچانتی ہے۔ اے ابن جبیر، یہ تھا تیسرا فتنہ، لیکن اللہ تعالیٰ نے لڑکی کو سمجھ دے دی اور اس نے جھٹ سے کہا کہ بھلا تم اتنا نہیں سمجھتے، کون بد نصیب ایسا ہوگا جو اس بچے کی خیر خواہی یا پرورش میں کمی کرے، جو بچہ ہماری ملکہ کا پیارا ہو، کون نہ چاہے گا کہ یہ ہمارے ہاں پلے تاکہ انعام و اکرام سے اس کا گھر بھر جائے۔ یہ سن کر سب کی سمجھ میں آ گیا، اسے چھوڑ دیا اور کہا، بتا تو کون سی دایا اس کے لیے تجویز کرتی ہے؟ اس نے یعنی موسیٰ علیہ السلام کی بڑی بہن نے کہا، میں ابھی لائی۔ دوڑی ہوئی گئی اور والدہ کوئی خوشخبری سنائی، والدہ صاحبہ شوق و امید سے در آئی، اپنے پیارے بچے موسیٰ علیہ السلام کو گود میں لیا، اپنا دودھ منہ میں لیا، بچے نے پیٹ بھر کر پیا۔ اسی وقت شاہی محلات میں یہ خوشخبری پہنچائی گئی، ملکہ کا حکم ہوا کہ فوراً اس دایا کو اور بچے کو میرے پاس لاؤ۔ جب ماں بیٹا پہنچے تو اپنے سامنے دودھ پلوایا اور یہ دیکھ کر کہ بچہ اچھی طرح دودھ پیتا ہے بہت ہی خوش ہوئی اور فرمانے لگی کہ دائی اماں، مجھے اس بچے سے وہ محبت ہے جو دنیا کی کسی اور چیز سے نہیں، تم یہی محل میں رہو اور اس بچے کی پرورش کرو۔ لیکن موسیٰ علیہ السلام کی والدہ صاحبہ کے سامنے اللہ تعالیٰ کا وعدہ تھا، انہیں یقین کامل تھا، اس لیے آپ ذرا رکیں اور فرمایا کہ یہ تو ناممکن ہے کہ میں اپنے گھر کو اور اپنے بچوں کو چھوڑ کر یہاں رہوں، اگر آپ چاہتی ہیں تو یہ بچہ میرے سپورٹ کر دیں، میں اسے اپنے گھر لے جاتی ہوں، ان کی پرورش میں کوئی کوتاہی نہ کروں گی۔ ملکہ صاحبہ نے مجبوراً اس بات کو بھی مان لیا۔
اور آپ اسی دن خوشی خوشی اپنے بچے کو لیے ہوئے گھر آ گئیں۔ اس بچے کی وجہ سے اس محلے کی بنی اسرائیل بھی فرعونی مظالم سے رہائی پا گئے۔ جب زمانہ گزر گیا تو بادشاہ بیگم نے حکم بھیجا کہ کسی دن میرے بچے کو میرے پاس لاؤ۔ ایک دن مقرر ہو گیا، تمام ارکان سلطنت اور درباریوں کو حکم ہوا کہ آج میرا بچہ میرے پاس آئے گا، تم سب قدم قدم پر اس کا استقبال کرو اور دھوم دھام سے نظریں دیتے ہوئے اسے میرے محل سرائے تک لاؤ۔ چنانچہ جب سواری روانہ ہوئی، وہاں سے محل سرائے سلطانی تک برابر تحفے تحائف، نظریں اور ہدیے پیش ہوتے رہے اور بڑے ہی عزت و اکرام کے ساتھ آپ یہاں پہنچے، تو خود بیگم نے یعنی فرعون کی بیوی نے بھی خوشی خوشی بہت بڑی رقم پیش کی اور بڑی شادی منائی گئی۔ پھر کہنے لگی کہ میں تو اسے بادشاہ کے پاس لے جاؤں گی، وہ بھی اسے انعام و اکرام دیں گے۔ لے گئی اور بادشاہ کی گود میں لٹا دیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے اس کی داڑھی پکڑ کر زور سے گھسیٹی، فرعون کھٹک گیا اور اس کے درباریوں نے کہنا شروع کیا کہ کیا عجب، یہی وہ لڑکا ہو، آپ اسے فوراً قتل کرا دیجیے۔ اے ابن جبیر، یہ تھا چوتھا فتنہ۔ ملکہ بیتاب ہو کر بول اٹھی، اے بادشاہ، کیا ارادہ کر رہے ہیں؟ آپ اسے مجھے دے چکے ہیں، میں اسے اپنا بیٹا بنا چکی ہوں۔ بادشاہ نے کہا، یہ سب ٹھیک ہے، لیکن دیکھو تو اس نے تو آتے ہی داڑھی پکڑ کر مجھے نیچا کر دیا، گویا یہی میرا گرانے والا اور مجھے طاق و تاراج کرنے والا ہے۔ بیگم صاحبہ نے فرمایا، بادشاہ، بچوں کو ان چیزوں کی کیا تمیز؟ سنیے، میں ایک فیصلہ کن بات بتلاؤں۔ اس کے سامنے دو انگارے آگ کے سرخ رکھ دیجئے اور دو موتی آبدار چمکتے ہوئے رکھ دیجئے، پھر دیکھیے یہ کیا اٹھاتا ہے۔ اگر موتی اٹھا لے تو سمجھنا کہ اس میں عقل ہے، اور اگر آگ کے انگارے تھام لے تو سمجھ لینا کہ عقل نہیں۔ جب عقل و تمیز نہیں اور اس کے داڑھی پکڑ لینے پر اتنے لمبے خیالات کر کے اس کی جان کے دشمن بن جانا کون سی دانائی کی بات ہے؟ چنانچہ یہی کیا گیا، دونوں چیزیں آپ کے پاس رکھی گئیں۔ موسیٰ علیہ السلام نے دہکتے ہوئے انگارے اٹھا لیے، اسی وقت وہ چھین لیے کہ ایسا نہ ہو ہاتھ جل جائیں۔ اب فرعون کا غصہ ٹھنڈا ہوا اور بدلا ہوا رخ ٹھیک ہو گیا۔ حق تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو جو کام کرنا منظور ہوتا ہے اس کے قدرتی اسباب مہیا ہو ہی جاتے ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام کی دربار فرعون میں، فرعون کے خاص محل میں، فرعون کی بیوی کی گود میں ہی پرورش ہوتی رہی، یہاں تک کہ آپ اچھی عمر کو پہنچ گئے اور بالغ ہو گئے۔ اب تو فرعونیوں کے جو مظالم اسرائیلیوں پر ہو رہے تھے ان میں بھی کمی ہو گئی تھی، سب امن و امان سے تھے۔ ایک دن موسیٰ علیہ السلام کہیں جا رہے تھے کہ راستے میں ایک فرعونی اور ایک اسرائیلی کی لڑائی ہو رہی تھی۔ اسرائیلی نے موسیٰ علیہ السلام سے فریاد کی، آپ کو سب غصہ آیا اس لیے کہ اس وقت وہ فرعونی اس بنی اسرائیلی کو دبوچے ہوئے تھا، آپ نے اسے ایک مکہ مارا، اللہ تعالیٰ کی شان کہ مکہ لگتے ہی وہ مر گیا۔ یہ تو لوگوں کو عموماً معلوم تھا کہ موسیٰ علیہ السلام اسرائیلیوں کی طرفداری کرتے ہیں، لیکن لوگ اس کی وجہ اب تک یہی سمجھتے تھے کہ چونکہ آپ نے انہی میں دودھ پیا ہے اس لیے ان کے طرفدار ہیں۔ اصلی راز کا علم تو صرف آپ کی والدہ کو تھا، اور بلا شبہ اللہ تعالیٰ تو جانتے ہی تھے، اور ممکن ہے اللہ تعالیٰ نے اپنے کلیم موسیٰ علیہ السلام کو بھی معلوم کرا دیا ہو۔ اسے مردہ دیکھتے ہی موسیٰ علیہ السلام کانپ اٹھے کہ یہ تو شیطانی حرکت ہے، وہ بہکانے والا اور کھلا دشمن ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنے لگے کہ باری تعالیٰ، میں نے اپنی جان پر ظلم کیا، آپ معاف فرمائیے، پروردگار نے بھی آپ کے اس خطا سے درگزر فرما لیا، وہ تو بخشنے والے مہربان ہیں ہی۔ چونکہ قتل کا معاملہ تھا، آپ پھر بھی خوف زدہ ہی رہے، تاز جھانس میں رہے کہ کہیں معاملہ کھل تو نہیں گیا۔ ادھر فرعون کے پاس شکایت ہوئی کہ ایک قبطی کو کسی بنی اسرائیلی نے مار ڈالا ہے۔ فرعون نے حکم جاری کر دیا کہ واقعے کی پوری تحقیق کرو، قاتل کی تلاش کر کے پکڑ لاؤ اور گواہ بھی پیش کرو، اور جرم ثابت ہو جانے کی صورت میں اسے بھی قتل کر دو۔ فرعون کی پولیس نے ہر چند تفتیش کی، لیکن قاتل کا کوئی سراغ نہ ملا۔ اتفاق کی بات کہ دوسرے ہی دن موسیٰ علیہ السلام پھر کہیں جا رہے تھے کہ دیکھا وہی بنی اسرائیلی شخص ایک دوسرے فرعونی سے جھگڑ رہا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کو دیکھتے ہی وہ دہائی دینے لگا، لیکن اس نے محسوس کیا کہ شاید موسیٰ علیہ السلام اپنے کل کے فعل سے نادم ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام کو بھی اس کا بار بار کا جھگڑنا اور فریاد کرنا برا معلوم ہوا، اور کہا، تم تو بڑے لڑاکا ہو۔ یہ فرما کر اس فرعونی کو پکڑنا چاہا، لیکن اس اسرائیلی بزدل نے سمجھا کہ شاید آپ چونکہ مجھ پر ناراض ہیں
مجھے ہی پکڑنا چاہتے ہیں، حالانکہ اس کا یہ صرف بزدلانہ خیال تھا۔ آپ تو اسی فرعونی کو پکڑنا چاہتے تھے اور اسے بچانا چاہتے تھے، لیکن خوف و ہراس کی حالت میں بے ساختہ اس کے منہ سے نکل گیا کہ موسیٰ، جیسے کہ کل تم نے ایک آدمی کو مار ڈالا تھا، کیا آج مجھے مار ڈالنا چاہتے ہو؟ یہ سن کر وہ فرعونی اسے چھوڑ کر بھاگا دوڑا گیا اور سرکاری سپاہ کو اس واقعے کی اطلاع کر دی۔ فرعون کو بھی قصہ معلوم ہوا، اسی وقت جلادوں کو حکم دیا کہ موسیٰ کو پکڑ کر قتل کر دو۔ یہ لوگ سارے عام سے آپ کی جستجو میں چلے۔ ادھر ایک بنی اسرائیلی نے راستہ کاٹ کر نزدیک کے راستے سے آ کر موسیٰ علیہ السلام کو خبر کر دی، اے ابن جبیر، یہ ہے پانچواں فتنہ۔ موسیٰ علیہ السلام یہ سنتے ہی مٹھیاں بند کر کے مصر سے بھاگ کھڑے ہوئے۔ نہ کبھی پیدل چلے تھے، نہ کبھی کسی مصیبت میں پھنسے تھے، شہزادوں کی طرح لاڑ چاؤ میں پلے تھے۔ نہ راستے کی خبر تھی، نہ کبھی کسی سفر کا اتفاق پڑا تھا۔ رب پر بھروسہ کر کے یہ دعا کر کے کہ اے اللہ مجھے سیدھی راہ لے چلنا، چل کھڑے ہوئے یہاں تک کہ مدین نامی شہر کے حدود میں پہنچے۔ یہاں دیکھا کہ لوگ اپنے جانوروں کو پانی پلا رہے ہیں، وہیں دو لڑکیوں کو دیکھا کہ اپنے جانوروں کو روکے کھڑی ہیں۔ پوچھا کہ تم ان کے ساتھ اپنے جانوروں کو پانی کیوں نہیں پلاتی؟ الگ کھڑی ہوئی انہیں کیوں روک رہی ہو؟ انہوں نے جواب دیا کہ اس بھیڑ میں ہمارے بس کی بات نہیں کہ اپنے جانوروں کو پانی پلائیں، ہم تو جب یہ لوگ پانی پلا چکتے ہیں، ان کا بقیہ اپنے جانوروں کو پلا دیا کرتی ہیں۔ آپ فوراً آگے بڑھے اور ان کے جانوروں کو پانی پلا دیا۔ چونکہ بہت جلد پانی کھینچا، آپ بہت قوی آدمی تھے، سب سے پہلے ان کے جانوروں کو سیر کر دیا۔ یہ اپنی بکریاں لے کر اپنے گھر روانہ ہوئیں اور آپ ایک درخت کے سائے تلے بیٹھ گئے اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرنے لگے کہ پروردگار، میں آپ کی تمام تر مہربانیوں کا محتاج ہوں۔ یہ دونوں لڑکیاں جب اپنے والد کے پاس پہنچی تو انہوں نے کہا، آج کیا بات ہے کہ آپ سب تو وقت سے پہلے ہی آ گئیں، اور بکریاں بھی خوب آسودہ اور شکم سیر معلوم ہوتی ہیں۔ تو ان بچیوں نے سارا واقعہ کہہ سنایا۔ آپ نے حکم دیا کہ تم میں سے ایک ابھی چلی جائے اور انہیں میرے پاس بلا لائے۔ وہ آئیں اور موسیٰ علیہ السلام کو اپنے والد صاحب کے پاس لے گئیں۔ انہوں نے سرسری ملاقات کے بعد واقعہ پوچھا تو موسیٰ علیہ السلام نے سارا واقعہ کہہ سنایا۔ اس پر وہ فرمانے لگے، اب کوئی ڈر کی بات نہیں، آپ ان ظالموں سے چھوٹ گئے۔ ہم لوگ فرعون کی رعایا نہیں، نہ ہم پر اس کا کوئی دباؤ ہے۔ اسی وقت ایک لڑکی نے اپنے باپ سے کہا کہ ابا، انہوں نے ہمارا کام کر دیا ہے اور یہ ہیں بھی قوت والے اور امانت دار شخص، کیا اچھا ہو کہ آپ انہیں اپنے ہاں مقرر کر لیجئے کہ یہ اجرت پر ہماری بکریاں چرا لیا کریں۔ باپ کو غیرت اور غضب آ گیا اور پوچھا، بیٹی، تمہیں یہ کیسے معلوم ہو گیا کہ یہ قوی اور امین ہے؟ بچی نے جواب دیا کہ قوت تو اس وقت معلوم ہوئی جب انہوں نے ہماری بکریوں کے لیے پانی نکالا، اتنے بڑے ڈول کو اکیلے ہی کھینچتے تھے اور بڑی پھرتی اور سبکی سے۔ امانت داری یوں معلوم ہوئی کہ میری آواز سن کر انہوں نے نظر اونچی کی، اور جب یہ معلوم ہو گیا کہ میں عورت ہوں، پھر نیچے گردن کر کے میری باتیں سنتے رہے۔ اللہ کی قسم، آپ کا پورا پیغام پہنچانے تک انہوں نے نگاہ اونچی نہیں کی۔ پھر مجھ سے فرمایا کہ تم میرے پیچھے رہو، مجھے دور سے راستہ بتا دیا کرنا۔ یہ بھی دلیل ہے ان کی رب ترسی اور امانت داری کی۔ بات کی غیرت و حمیت بھی رہ گئی، بچی کی طرف سے دل صاف ہو گیا اور موسیٰ علیہ السلام کی محبت دل میں سما گئی۔ اب موسیٰ علیہ السلام سے فرمانے لگے، میرا ارادہ ہے کہ اپنی دونوں لڑکیوں میں سے ایک لڑکی کا نکاح آپ کے ساتھ کر دوں، اس شرط پر کہ آپ 8 سال میرے ہاں کام کاج کرتے رہیں۔ ہاں اگر 10 سال تک کریں تو اور بھی اچھا ہے، انشاءاللہ آپ دیکھ لیں گے کہ میں بھلا آدمی ہوں۔ چنانچہ معاملہ طے ہو گیا اور اللہ تعالیٰ کے پیغمبر موسیٰ علیہ السلام نے بجائے 8 سال کے 10 سال پورے کیے۔ سعید بن جبیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں، پہلے مجھے یہ معلوم نہ تھا اور ایک نصرانی عالم مجھ سے پوچھ بیٹھا تھا تو میں اسے کوئی جواب نہ دے سکا۔ پھر جب میں نے ابن عباس رضی اللہ عنہما سے پوچھا اور آپ نے جواب دیا تو میں نے اس سے ذکر کیا۔ اس نے کہا، تمہارے استاد بڑے عالم ہیں، یعنی ابن عباس۔ میں نے کہا، ہاں ہے ہی۔ اب موسیٰ علیہ السلام اس مدت کو پورا کر کے اپنی اہلیہ صاحبہ کو لیے ہوئے یہاں سے چلے۔ پھر وہ واقعات ہوئے جن کا ذکر ان آیتوں میں ہے۔ آگ دیکھی گئی، اللہ تعالیٰ سے کلام کیا، لکڑی کا اژدہا بننا، ہاتھ کا نورانی بننا ملاحظہ کیا، نبوت پائی، فرعون کی طرف بھیجے گئے تو قتل کے واقعے کے بدلے کا اندیشہ ظاہر فرمایا، اس سے اطمینان حاصل کر کے زبان کی جرح کشائی کی طلب کی۔
اس کو حاصل کر کے اپنے بھائی ہارون علیہ السلام کی ہمدردی اور شرکت کا چاہی، یہ بھی حاصل کر کے لکڑی لیے ہوئے شاہ مصر کی طرف چلے۔ ادھر ہارون علیہ السلام کے پاس وہی پہنچی کہ اپنے بھائی کی موافقت کریں اور ان کا ساتھ دیں۔ دونوں بھائی ملے اور فرعون کے دربار میں پہنچے، اطلاع کرائی، بڑی دیر میں اجازت ملی، گئے فرعون پر ظاہر کیا کہ ہم اللہ تعالیٰ کے رسول بن کر تیرے پاس آئے ہیں، اب جو سوال و جواب ہوئے ہیں وہ قرآن میں موجود ہیں۔ فرعون نے کہا اچھا تم کیا چاہتے ہو، اور واقعہ قتل یاد دلایا جس کا عذر موسیٰ علیہ السلام نے بیان کیا جو قرآن میں موجود ہے، اور کہا ہمارا ارادہ یہ ہے کہ تم ایمان لاؤ اور ہمارے ساتھ بنی اسرائیل کو اپنی غلامی سے رہائی دو۔ اس نے انکار کیا اور کہا کہ اگر سچے ہو تو کوئی معجزہ دکھلاؤ۔ موسیٰ علیہ السلام نے اسی وقت اپنی لکڑی زمین پر ڈال دی، وہ زمین پر پڑتے ہی ایک زبردست خوفناک اژدہے کی صورت میں منہ پھاڑے کچلیاں نکالے فرعون کی طرف لپکا۔ مارے خوف کے فرعون تخت سے کود گیا اور بھاگتا ہوا عاجزی سے فریاد کرنے لگا کہ موسیٰ رب کے واسطے اسے پکڑ لو۔ آپ نے ہاتھ لگایا، وہ اسی وقت اصلی حالت میں آ گئی۔ پھر آپ نے اپنا ہاتھ اپنی گریبان میں ڈال کر نکالا تو وہ بغیر کسی مرض کے داغ کے چمکتا ہوا نکلا، جسے دیکھ کر وہ حیران ہو گیا یعنی فرعون۔ موسیٰ علیہ السلام نے پھر ہاتھ ڈال کر نکالا تو وہ اپنی اصلی حالت میں تھا۔ اب فرعون نے اپنے درباریوں کی طرف دیکھ کر کہا تم نے دیکھا یہ دونوں جادوگر ہیں، چاہتے ہیں کہ اپنے جادو کے زور سے تمہیں تمہارے ملک سے نکال باہر کریں اور تمہارے ملک پر قابض ہو کر تمہارے طریقے مٹا دیں۔ پھر موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ ہمیں آپ کی نبوت ماننے سے بھی انکار ہے، اور آپ کا کوئی مطالبہ بھی ہم پورا نہیں کر سکتے، بلکہ ہم اپنے جادوگروں کو تمہارے مقابلے کے لیے بلا رہے ہیں جو تمہارے جادو پر غالب آ جائیں گے۔ چنانچہ یہ لوگ اپنی کوششوں میں مشغول ہو گئے، تمام ملک سے جادوگروں کو بڑی عزت سے بلوایا۔ جب سب جمع ہو گئے تو انہوں نے پوچھا کہ اس کا جادو کس قسم کا ہے؟ فرعون والوں نے کہا لکڑی کا سانپ بنا دیتا ہے۔ جادوگروں نے کہا اس میں کیا ہے؟ ہم لکڑیوں کے رسیوں کے وہ سانپ بنائے کہ روئے زمین پر ان کا کوئی مقابلہ نہ کر سکے، لیکن ہمارے لیے انعام مقرر ہو جانا چاہیے۔ فرعون نے ان سے قول و قرار کیا کہ انعام کیسا، میں تو تمہیں اپنا مقرب خاص اور درباری بنا لوں گا اور تمہیں نہال کر دوں گا، جو مانگو گے پاؤ گے۔ چنانچہ انہوں نے اعلان کر دیا کہ عید والے دن دن چڑھے فلاں میدان میں مقابلہ ہوگا۔ مرضی ہے کہ ان کی یہ عید عاشورہ کے دن تھی۔ اس دن تمام لوگ صبح ہی صبح اس میدان میں پہنچ گئے کہ آج چل کر دیکھیں گے کہ کون غالب آتا ہے، ہم تو جادوگروں کے کمال کے قائل ہیں، وہی غالب آئیں گے اور ہم انہی کی مانیں گے۔ مذاق سے اس بات کو بدل کر کہتے تھے کہ چلو انہی دونوں جادوگروں کے مطیع بن جائیں گے اگر وہ غالب رہیں۔ میدان میں آ کر جادوگروں نے انبیاء اللہ موسیٰ و ہارون علیہ السلام سے کہا کہ لو اب بتاؤ تم پہلے اپنا جادو ظاہر کرتے ہو یا ہم ہی شروع کریں۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا تم ہی ابتدا کرو تاکہ تمہارے ہوش سے نکل جائیں۔ اب انہوں نے اپنی لکڑیاں اور رسیاں میدان میں ڈالی، وہ سب سانپ اور بلائیں بن کر اللہ تعالیٰ کے نبیوں کی طرف دوڑی، جس سے خوفزدہ ہو کر موسیٰ علیہ السلام پیچھے ہٹنے لگے۔ اسی وقت اللہ تعالیٰ کی وحی آئی کہ اے موسیٰ آپ اپنی لکڑی زمین پر ڈال دیجیے۔ آپ نے ڈال دی، وہ ایک خوفناک بھیانک عظیم الشان اژدہا بن کر ان کی طرف دوڑا یعنی ان سانپوں کی طرف۔ یہ لکڑیاں رسیاں سب گڈ مڈ ہو گئیں اور وہ ان سب کو نکل گیا۔ جادوگر سمجھ گئے کہ یہ جادو نہیں، یہ تو سچ مچ اللہ تعالیٰ کی طرف کا نشان ہے، جادو میں یہ بات کہا۔ چنانچہ سب نے اپنے ایمان کا اعلان کر دیا کہ ہم موسیٰ علیہ السلام کے رب اللہ تعالیٰ پر ایمان لائے اور ان دونوں بھائیوں کی نبوت ہمیں تسلیم ہے، ہم اپنے گزشتہ گناہوں سے توبہ کرتے ہیں۔ فرعون اور فرعونیوں کی کمر ٹوٹ گئی، رسوا ہوئے منہ کالے پڑ گئے، ذلت کے ساتھ خاموش ہو گئے، خون کے گھونٹ پی کر چپ ہو گئے۔ ادھر یہ ہو رہا تھا، ادھر فرعون کی بیوی صاحبہ جنہوں نے موسیٰ علیہ السلام کو اپنے سگے بچے کی طرح پالا تھا بے قرار بیٹھی تھی اور اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگ رہی تھی کہ اللہ عز و جل اپنے نبی موسیٰ کو غالب کرے۔ فرعونیوں نے بھی اس حال کو دیکھا تھا، لیکن انہوں نے خیال کیا کہ اپنے خادم کی طرفداری میں ان کا یہ حال ہے۔ یہاں سے ناکام واپس جانے پر فرعون نے بے ایمانی پر کمر باندھ لی۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں بہت سے نشانات ظاہر ہوئے۔ جب کبھی کوئی پکڑ آ جاتی یا گھبرا کر بلکہ گڑگڑا کر وعدہ کرتا کہ اچھا اس مصیبت کے ہٹ جانے پر میں بنی اسرائیل کو اے موسیٰ آپ کے ساتھ کر دوں گا،
لیکن جب عذاب ہٹ جاتا پھر منکر بن کر سرکشی پر آ جاتا اور کہتا کہ اے موسیٰ تمہارا رب اس کے سوا کچھ اور بھی کر سکتا ہے۔ چنانچہ ان پر طوفان آیا، ٹڈیاں آئیں، جوئیں آئیں، مینڈک آئے، خون آیا، اور بھی بہت سی صاف صاف نشانیاں دیکھیں۔ جہاں آفت آئی دوڑا، وعدہ کیا، جہاں وہ ٹل گئی مکر گیا اور اکڑ گیا۔ اب اللہ تعالیٰ کو حکم ہوا کہ اے موسیٰ بنی اسرائیل کو لے کر یہاں سے نکل جائیے۔ آپ راتوں رات انہیں لے کر روانہ ہو گئے۔ صبح فرعونیوں نے دیکھا کہ رات کو سارے بنی اسرائیل چلے گئے ہیں۔ فرعون سے کہا، اس نے سارے ملک میں احکام بھیج کر ہر طرف سے فوجیں جمع کی اور بہت بڑی جمعیت کے ساتھ ان کا پیچھا کیا۔ راستے میں گڈیا پڑتا تھا، اس کی طرف اللہ تعالیٰ کی وحی پہنچی کہ تجھ پر جب میرے بندے موسیٰ علیہ السلام کی لکڑی پڑے تو انہیں راستہ دے دینا، تجھ میں 12 راستے ہو جائیں کہ بنی اسرائیل کے 12 قبیلے الگ الگ اپنی راہ لگ جائیں، پھر جب یہ پار ہو جائیں اور فرعونی آ جائیں تو مل جانا اور ان میں سے ایک کو بھی ڈبائے بغیر نہ چھوڑنا۔ موسیٰ علیہ السلام جب دریا پر پہنچے دیکھا کہ وہ موجے مار رہا ہے، پانی چڑھا ہوا ہے، شور اٹھ رہا ہے، گھبرا گئے اور لکڑی مارنا بھول گئے۔ دریا بے قرار یوں تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کے حصے پر موسیٰ علیہ السلام لکڑی مار دیں اور اسے خبر نہ ہو تو اللہ تعالیٰ کے عذاب میں بسبب اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کے پھنس جائے۔ اتنے میں فرعون کا لشکر بنی اسرائیل کے قریب جا پہنچا، یہ گھبرا گئے اور کہنے لگے، اے موسیٰ ہم تو پکڑ لیے گئے، اب آپ وہ کیجئے جو اللہ تعالیٰ کا آپ کو حکم ہے، یقیناً نہ تو اللہ تعالیٰ جھوٹے ہیں نہ آپ۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، مجھ سے تو یہ فرمایا گیا ہے کہ جب آپ دریا پر اے موسیٰ پہنچیں گے تو وہ آپ کے لیے 12 راستے دے دے گا، تو آپ گزر جانا۔ اسی وقت یاد آیا کہ لکڑی مارنے کا حکم ہوا ہے، چنانچہ لکڑی ماری۔ ادھر فرعونی لشکر کا اول حصہ بنی اسرائیل کے آخری حصے کے پاس آ چکا تھا کہ دریا خشک ہو گیا اور اس میں راستے نمایاں ہو گئے، اور آپ اپنی قوم کو لیے ہوئے اس میں بے خطر اتر گئے اور با آرام جانے لگے۔ جب یہ نکل چکے، فرعونی سپاہ ان کے تعاقب میں دریا میں اتری۔ جب یہ سارا لشکر اس میں اتر گیا تو فرمان باری تعالیٰ کے مطابق دریا رواں ہو گیا اور سب کو بیک وقت غرق کر دیا۔ بنی اسرائیل اس واقعے کو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے، تاہم انہوں نے کہا، اے رسول اللہ موسیٰ، ہمیں کیا خبر کہ فرعون بھی مرا یا نہیں؟ آپ نے دعا کی اور دریا نے فرعون کی بے جان لاش کو کنارے پر پھینک دیا، جسے دیکھ کر بنی اسرائیل کو یقین کامل ہو گیا کہ ان کا دشمن ماں اپنے لاؤ لشکر کے تباہ ہو گیا۔ اب یہاں سے آگے چلے تو دیکھا کہ ایک قوم اپنے بتوں کی مجاور بن کر بیٹھی ہے، تو بنی اسرائیل کہنے لگے، اے اللہ کے رسول موسیٰ، ہمارے لیے بھی کوئی معبود ایسا ہی مقرر کر دیجئے۔ موسیٰ علیہ السلام نے ناراض ہو کر کہا کہ تم بڑے ہی جاہل لوگ ہو، تم نے اتنی بڑی عبرتناک نشانیاں دیکھی، ایسے اہم واقعات سنے، لیکن اب تک نہ عبرت ہے نہ غیرت۔ یہاں سے آگے بڑھ کر ایک منزل پر آپ نے قیام کیا اور یہاں اپنا خلیفہ اپنے بھائی ہارون علیہ السلام کو بنا کر قوم سے فرمایا کہ میری واپسی تک ان کی فرما برداری کرتے رہنا، میں اپنے رب کے پاس جا رہا ہوں، 30 دن کا اللہ نے مجھ سے وعدہ کیا ہے۔ چنانچہ قوم سے الگ ہو کر وادی کی جگہ پہنچ کر 30 دن رات کے روزے پورے کر کے اللہ تعالیٰ سے باتیں کرنے کا دھیان پیدا ہوا، لیکن یہ سمجھ کر کہ روزوں کی وجہ سے منہ سے بھپکا نکل رہا ہوگا، تھوڑی سی گھاس لے کر آپ نے چبا لی۔ اللہ تعالیٰ نے باوجود علم کے دریافت فرمایا کہ ایسا کیوں کیا؟ آپ نے جواب دیا، صرف اس لیے کہ آپ سے باتیں کرتے وقت میرا منہ خوشبودار ہو۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، کیا آپ کو معلوم نہیں کہ روزے دار کے منہ کی وہ مجھے مشک و عنبر کی خوشبو سے زیادہ اچھی لگتی ہے؟ اب تو 10 روزے اور رکھ لیجئے، پھر مجھ سے کلام کرنا۔ موسیٰ علیہ السلام نے روزے رکھنا شروع کر دیے۔ قوم پر 30 دن جب گزر گئے اور حسب وعدہ موسیٰ علیہ السلام نہ لوٹے تو بنی اسرائیل غمگین رہنے لگے۔ ہارون علیہ السلام نے ان میں خطبہ کیا اور فرمایا کہ جب تم مصر سے چلے تھے تو قبطیوں کی رقمیں تم میں سے بعض پر ادھار تھیں، اسی طرح ان کی امانتیں بھی تمہارے پاس رہ گئی ہیں، یہ ہم انہیں واپس تو کرنے کے نہیں، لیکن میں یہ بھی نہیں چاہتا کہ وہ ہماری ملکیت میں رہیں، اس لیے تم ایک گہرا گڑھا کھودو اور جو اسباب برتن بھانڈ زیور سونا چاندی وغیرہ ان قبطیوں کا تمہارے پاس ہے، سب اس میں ڈالو، پھر آگ لگا دو۔ چنانچہ یہی کیا گیا۔ ان کے ساتھ سامری نامی ایک شخص تھا، یہ گائے بچڑے پوجنے والوں میں سے تھا، بنی اسرائیل میں سے نہ تھا،
لیکن بوجہ پڑوسی ہونے کے اور فرعون کی قوم میں سے نہ ہونے کے یہ بھی ان کے ساتھ وہاں سے نکل آیا تھا۔ اسے کسی نشان سے کچھ مٹی میں اٹھا لیا تھا۔ ہارون علیہ السلام نے فرمایا تو ہی اسے ڈال دے۔ اس نے جواب دیا کہ یہ تو اس کے اثر سے ہے جو تمہیں دریا سے پار کرا لے گیا، خیر میں اسے ڈال دیتا ہوں، لیکن اس شرط پر کہ آپ اللہ سے دعا کریں کہ اس سے وہ بن جائے جو میں چاہتا ہوں۔ ہارون علیہ السلام نے دعا کی اور اس نے اپنی مٹھی میں جو تھا اسے ڈال دیا اور کہا کہ میں چاہتا ہوں اس کا ایک بچڑا بن جائے۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت سے اس گڑھے میں جو تھا وہ ایک بچڑے کی صورت میں ہو گیا جو اندر سے کھوکھلا تھا، اس میں روح نہ تھی، لیکن ہوا اس کے پیچھے کے راستے کے سوراخ سے جا کر منہ سے نکلتی تھی، اس سے ایک آواز پیدا ہوتی تھی۔ بنی اسرائیل نے پوچھا سامری یہ کیا ہے؟ اس بے ایمان گائے کے پجاری نے کہا یہی تمہارا سب کا رب اللہ ہے، لیکن موسیٰ علیہ السلام راستہ بھول گئے اور دوسری جگہ رب کی تلاش میں چلے گئے۔ اس بات نے بنی اسرائیل کے کئی فرقے کر دیے۔ ایک فرقے نے تو کہا موسیٰ علیہ السلام کے آنے تک ہم اس کی بابت کوئی بات طے نہیں کر سکتے، ممکن ہے یہی رب ہو تو ہم اس کی بے ادبی کیوں کریں، اور اگر یہ رب نہیں ہے تو موسیٰ علیہ السلام کی آنکھیں ہی حقیقت کھل جائے گی۔ دوسری جماعت نے کہا محض واہیات ہے، یہ شیطانی حرکت ہے، ہم اس لغویت پر مطلق ایمان نہیں رکھتے، نہ یہ ہمارا رب نہ ہمارا اس پر ایمان۔ ایک پاجی گمراہ فرقے نے دل سے اسے مان لیا اور سامری کی بات پر ایمان لائے، مگر بظاہر اس کی بات کو جھٹلا دیا۔ ہارون علیہ السلام نے اسی وقت سب کو جمع کر کے فرمایا کہ لوگوں، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تمہاری آزمائش ہے، تم اس جھگڑے میں کہاں پھنس گئے؟ تمہارے رب تو اللہ رحمان ہے، تم میری اتباع کرو، میرا کہنا مانو۔ انہوں نے کہا آخر اس کی کیا وجہ کہ 30 دن کا وعدہ کر کے موسیٰ علیہ السلام گئے ہیں اور آج 40 دن ہونے کو آئے لیکن اب تک لوٹے نہیں؟ بعض بیوقوفوں نے یہاں تک کہہ دیا کہ ان سے ان کا رب خطا کر گیا، اب یہ اس کی تلاش میں ہوں گے۔ ادھر 10 روزے اور پورے ہونے کے بعد موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ سے ہم کلامی کا شرف حاصل ہوا۔ موسیٰ علیہ السلام کو بتلایا گیا کہ آپ کے بعد آپ کی قوم بنی اسرائیل کا اس وقت کیا حال ہے۔ آپ اسی وقت رنج و افسوس اور غم و غصے کے ساتھ واپس لوٹے اور یہاں آ کر قوم سے بہت کچھ کہا سنا، اپنے بھائی ہارون علیہ السلام کے سر کے بال پکڑ کر گھسیٹنے لگے، غصے کی زیادتی کی وجہ سے تختیاں بھی ہاتھ سے پھینک دی۔ پھر اصل حقیقت معلوم ہو جانے پر آپ نے اپنے بھائی ہارون علیہ السلام سے معذرت کی، ان کے لیے استغفار کیا اور سامری کی طرف متوجہ ہو کر فرمانے لگے کہ تو نے ایسا کیوں کیا؟ اس نے جواب دیا کہ اللہ کے بھیجے ہوئے یعنی فرشتے جبرائیل علیہ السلام کے گھوڑے کے پاؤں تلے سے میں نے ایک مٹھی اٹھا لی، یہ لوگ اسے نہ پہچان سکے اور میں نے جان لیا تھا، میں نے وہی مٹھی اس آگ میں ڈال دی تھی، میری رائے میں یہی بات آئی۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا جا اے سامری، اس کی سزا دنیا میں تو یہ ہے کہ تو یہی کہتا رہے کہ ہاتھ لگانا نہیں، پھر ایک وعدے کا وقت ہے جس کا خلاف ناممکن ہے، اور تیرے دیکھتے ہوئے ہم تیرے اس جھوٹے گوسالے کو جس کو تو نے اپنے ہاتھ سے تراش کر بنی اسرائیل کو اسے معبود بنا کر انہیں گمراہ کیا ہے جلا کر اس کی خاک بھی دریا میں بہا دیں گے۔ چنانچہ موسیٰ علیہ السلام نے یہی کیا۔ اس وقت بنی اسرائیل کو یقین آ گیا کہ واقعی وہ رب نہ تھا، یعنی وہ گوسالہ، وہ بچڑا۔ اب وہ بڑے نادم ہوئے اور سوائے ان مسلمانوں کے جو ہارون علیہ السلام کے ہم عقیدہ رہے تھے، باقی کے لوگوں نے عذر و معذرت کی اور کہا اے نبی اللہ موسیٰ، اللہ سے دعا کیجیے وہ ہمارے لیے توبہ کا دروازہ کھول دے، جو وہ فرمائیں گے ہم بجا لائیں گے تاکہ ہماری یہ زبردست خطا معاف ہو جائے۔ موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل کے گروہ میں سے 70 آدمیوں کو چھانٹ کر علیحدہ کیا اور توبہ کے لیے لے چلے۔ وہاں زمین پھٹ گئی اور آپ کے سب ساتھی یعنی 70 بنی اسرائیل کے لوگ اس میں اتر گئے یعنی ڈھک گئے۔ موسیٰ علیہ السلام کو فکر لاحق ہوئی کہ میں بنی اسرائیل کو کیا منہ دکھاؤں گا۔ آپ نے گریہ بزاری شروع کی اور دعا کی کہ اے اللہ، اگر آپ چاہتے تو اس سے پہلے ہی مجھے اور ان سب کو ہلاک کر دیتے، ہمارے بیوقوفوں کے گناہ کے بدلے آپ ہمیں ہلاک نہ کیجیے۔ موسیٰ علیہ السلام تو ان 70 لوگوں کے ظاہر کو دیکھ رہے تھے اور اللہ کی نظریں ان کے باطن پر تھیں۔ ان میں سے ایسے بھی تھے جو بظاہر مسلمان بنے ہوئے تھے لیکن دراصل یہی عقیدہ ان کا اس بچڑے کے رب ہونے کا تھا۔ انہی منافقین کی وجہ سے سب کو تہے زمین کر دیا گیا تھا۔ نبی اللہ موسیٰ علیہ السلام کی اس آوازاری پر اللہ تعالیٰ نے جواب دیا کہ یوں تو میری رحمت سب پر چھائے ہوئے ہے، لیکن میں اسے ان کے نام ہبا کروں گا جو متقی پرہیزگار ہوں
زکات کے ادا کرنے والے ہوں، میری باتوں پر ایمان لائیں اور میرے اس رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور میرے نبی کی اتباع کریں جس کے اوصاف وہ اپنی کتابوں میں لکھا ہوا پاتے ہیں، یعنی تورات اور انجیل میں۔ کلیم اللہ موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی کہ باری تعالی، میں نے اپنی قوم کے لیے توبہ طلب کی تو آپ نے جواب دیا کہ آپ اپنی رحمت کو ان کے ساتھ کر دیں گے جو آگے آنے والے ہیں، پھر اللہ مجھے بھی آپ اپنی اسی رحمت والے نبی کی امت میں پیدا کرتے۔ رب العالمین نے فرمایا، اے موسیٰ سنیے، ان کی توبہ اس وقت قبول ہوگی کہ یہ لوگ آپس میں ایک دوسرے کو قتل کرنا شروع کر دیں، نہ باپ بیٹے کو دیکھے نہ بیٹا باپ کو چھوڑے، آپس میں گت جائیں اور ایک دوسرے کو قتل کرنا شروع کر دیں۔ چنانچہ بنی اسرائیل نے یہی کیا اور جو منافق لوگ تھے انہوں نے بھی سچے دل سے توبہ کی، اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول فرمائی، جو بچ گئے تھے وہ بھی بخشے گئے، جو قتل ہوئے وہ بھی بخش دیے گئے۔ موسیٰ علیہ السلام اب یہاں سے بیت المقدس کی طرف چلے، تورات کی تختیاں اپنے ساتھ لیں اور بنی اسرائیل کو احکام الہی سنائیں جو ان پر بہت بھاری پڑے اور انہوں نے صاف انکار کر دیا۔ چنانچہ ایک پہاڑ ان کے سروں پر معلق کھڑا کر دیا گیا، وہ مثل صاحبان کے سروں پر تھا اور ہر دم ڈر تھا کہ اب گرا تب گرا۔ انہوں نے اب اقرار کیا اور تورات لے لی، پہاڑ ہٹ گیا، اس پار زمین پر پہنچے جہاں کلیم اللہ موسیٰ علیہ السلام انہیں لے جانا چاہتے تھے، دیکھا کہ وہاں ایک بڑی طاقتور زبردست قوم کا قبضہ ہے۔ تو موسیٰ علیہ السلام کے سامنے نہایت نامردی سے بنی اسرائیل نے کہا کہ یہاں تو بڑی زور آور قوم ہے، ہم نے ان کے مقابلے کی طاقت نہیں، یہ نکل جائیں تو ہم اس شہر میں داخل ہو سکتے ہیں۔ یہ تو یہی نامردی اور بزدلی ظاہر کرتے رہے۔ ادھر اللہ تعالیٰ نے ان سرکشوں میں سے دو شخصوں کو ہدایت دے دی، وہ شہر سے نکل کر موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں آ ملے اور انہیں یعنی بنی اسرائیل کو سمجھانے لگے، تم ان کے یعنی ان لوگوں کے جو اس شہر میں ہیں جسموں اور تعداد سے مرعوب نہ ہو جاؤ، یہ لوگ بہادر نہیں، ان کے دل گردے کمزور ہیں، تم آگے تو بڑھو، ان کے شہر کے دروازے میں گئے اور ان کے ہاتھ پاؤں ڈھیلے ہوئے، یقیناً تم ان پر غالب آ جاؤ گے۔ اور یہ بھی کہا گیا ہے، یہ دونوں شخص جنہوں نے بنی اسرائیل کو سمجھایا اور انہیں دلیر بنایا خود بنی اسرائیل میں سے ہی تھے، واللہ اعلم۔ لیکن ان کے سمجھانے بجھانے، اللہ کے حکم ہو جانے اور موسیٰ علیہ السلام کے وعدے نے بھی ان پر کوئی اثر نہ کیا، بلکہ انہوں نے صاف کورا جواب دے دیا کہ جب تک یہ لوگ شہر میں ہیں ہم تو یہاں سے چھٹکنے کے بھی نہیں، موسیٰ خود آپ اور اپنے رب کو اپنے ساتھ لے کر جائیے اور ان سے لڑ بھڑ لیجیے، ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں۔ اب تو موسیٰ علیہ السلام سے صبر نہ ہو سکا، آپ نے منہ سے ان بزدلوں اور ناقدروں کے حق میں بد دعا نکل گئی اور آپ نے ان کا نام فاسق رکھ دیا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی ان کا یہی نام مقرر ہو گیا اور انہیں اسی میدان میں قدرتی طور پر قید کر دیا گیا۔ 40 سال انہیں یہی گزر گئے، کہیں قرار نہ تھا، اسی بیابان میں پریشانی کے ساتھ بھٹکتے پھرتے تھے، اسی میدان قید میں ان پر ابر کا سایہ کر دیا گیا اور منا و سلوا اتار دیا گیا، کپڑے نہ پھٹتے تھے نہ میلے ہوتے تھے، ایک چار گوشہ پتھر رکھا ہوا تھا جس پر موسیٰ علیہ السلام نے لکڑی ماری تو اس میں سے 12 نہریں جاری ہو گئیں، ہر طرف سے 3 3، یہ لوگ چلتے تھے، چلتے چلتے آگے بڑھ جاتے، تھک کر مقام کر دیتے، صبح اٹھتے تو دیکھتے کہ وہ پتھر وہی ہے جہاں کل تھا۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما نے اس حدیث کو مرفوع بیان کیا ہے، معاویہ رضی اللہ نے جب یہ روایت ابن عباس رضی اللہ عنہما سے سنی تو فرمایا کہ اس نے جو ہے کہ اس فرعونی نے موسیٰ علیہ السلام کے اگلے دن کے قتل کی خبر رسانی کی تھی، یہ بات سمجھ میں نہیں آتی، کیونکہ قبطی کے قتل کے وقت سوائے اس بنی اسرائیلی ایک شخص کے جو قبطی سے لڑ رہا تھا وہاں کوئی اور نہ تھا۔ اس پر ابن عباس رضی اللہ عنہ بہت بگڑے اور معاذ رضی اللہ عنہ کا ہاتھ تھام کر سعد بن مالک رضی اللہ عنہ کے پاس لے گئے اور ان سے کہا، آپ کو یاد ہے کہ ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے اس شخص کا حال بیان فرمایا تھا جس نے موسیٰ علیہ السلام کے قتل کے راز کو کھولا تھا، بتائیے وہ بنی اسرائیلی شخص تھا یا فرعونی؟ سعد رضی اللہ نے فرمایا، بنی اسرائیلی سے اس فرعونی نے سنا، پھر اسی نے جا کر حکومت سے کہا اور خود اس کا شاہد بنا۔ یہ روایت سنن نسائی الکبریٰ میں، نیز مسند ابی اعلیٰ میں ہے، یہی روایت اور کتابوں میں ہے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما کے اپنے کلام سے تو بہت تھوڑا سا حصہ مرفوع بیان کیا گیا ہے، بہت ممکن ہے کہ آپ رضی اللہ عنہما نے بنو اسرائیل میں سے کسی سے روایت کی ہو، کیونکہ ان سے روایتیں لینا مباح ہے، یا تو آپ نے کعب الاحبار سے ہی یہ روایت سنی ہوگی اور ممکن ہے کسی اور سے سنی ہو، واللہ اعلم۔ میں نے اپنے استاد شیخ حافظ ابو الحجاج مزی رحمہ اللہ سے بھی یہی سنا ہے۔
فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدري يا موسى واصطنعتك لنفسي اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. پھر تو اے موسیٰ کئی سال تک آپ مدین کے لوگوں میں ٹھہرے رہے، پھر تقدیر الہی کے مطابق اے موسیٰ آپ آئے اور میں نے آپ کو خاص اپنی ذات کے لیے پسند فرما لیا. اب آپ اپنے بھائی ہارون سمیت میری نشانیاں ہمراہ لیے ہوئے جائیے، خبردار میرے ذکر میں سستی نہ کیجیے. آپ دونوں فرعون کے پاس جائیں اور اس نے تو بڑی سرکشی کی ہے، اسے نرمی سے سمجھائیں کہ وہ سمجھ لے یا ڈر جائے. سامعین ہدایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. موسیٰ علیہ السلام مدین میں، موسیٰ علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ آپ فرعون سے بھاگ کر مدین پہنچے، یہاں سسرال مل گئی اور شرط کے مطابق ان کی بکریاں برسوں تک چراتے رہے. پھر اللہ تعالیٰ کے اندازے اور اس کے مقررہ وقت پر تم اے موسیٰ اس کے پاس پہنچے. اللہ تعالیٰ کی کوئی چاہت نہیں چھوٹتی، کوئی فرمان نہیں ٹوٹتا. اللہ کے وعدے کے مطابق اللہ کے مقررہ وقت پر آپ کا اللہ کے پاس پہنچنا لازمی امر تھا. یہ بھی مطلب ہے کہ آپ اے موسیٰ اپنی قدر و منزلت کو پہنچے، یعنی رسالت و نبوت ملی. میں نے آپ کو اپنا برگزیدہ پیغمبر بنا لیا. صحیح بخاری میں ہے، رسول اللہ فرماتے ہیں آدم اور موسیٰ علیہ السلام کی ملاقات ہوئی تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ آپ نے لوگوں کو مشقت میں ڈال دیا، انہیں جنت سے نکال دیا. آدم علیہ السلام نے فرمایا آپ کو اے موسیٰ اللہ تعالیٰ نے اپنی رسالت سے ممتاز فرمایا اور اپنے لیے پسند فرمایا اور تورات عطا فرمائی. کیا اس میں آپ نے یہ نہیں پڑھا کہ میری پیدائش سے پہلے یہ سب مقدر ہو چکا تھا؟ کہا ہاں. الغرض آدم علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام پر دلیل میں غلبہ پا گئے. میری دی ہوئی دلیلیں اور معجزے لے کر اے موسیٰ آپ اور آپ کے بھائی ہارون دونوں فرعون کے پاس جائیں، میری یاد میں غفلت نہ کرنا، تھک کر بیٹھ نہ رہنا. چنانچہ فرعون کے سامنے دونوں اللہ کے ذکر میں لگے رہے تاکہ اللہ کی مدد ان کا ساتھ دے، انہیں قوی اور مضبوط بنا دے اور فرعون کی شان کو ڈال دے. چنانچہ اللہ نے فرمایا کہ فرعون کے پاس تم میرا پیغام دے کر پہنچو، اس نے بہت سر اٹھا رکھا ہے، اللہ تعالیٰ کی نافرمانی پر دلیر ہو گیا ہے، بہت پھول گیا ہے اور اپنے خالق مالک اللہ کو بھول گیا ہے، اس سے گفتگو نرم کرنا. دیکھو فرعون کس قدر برا ہے، موسیٰ علیہ السلام کس قدر بھلے ہیں، لیکن حکم یہ ہو رہا ہے کہ نرمی سے سمجھانا. یزید الرقاشی رحمہ اللہ اس آیت کو پڑھ کر فرماتے ہیں یا من یتحبب الی من یعادیہ فکیف من یتولاہ وینادیہ، یعنی اے وہ اللہ تعالیٰ جو دشمنوں سے بھی محبت اور نرمی کرتے ہیں، آپ کا کیسا کچھ برتاؤ ہوگا اس کے ساتھ جو آپ ہی سے محبت کرتا ہو اور آپ ہی کو پکارتا ہو. وہب رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ نرم گفتگو کرنے سے مراد یہ ہے کہ اس سے کہنا میرے غضب و غصے سے میرے مغفرت و رحمت بہت بڑی ہوئی ہے. تبلیغ نرم لہجے سے کرو. اکرمہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں نرم بات کہنے سے مراد اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کی طرف دعوت دینا ہے کہ وہ لا الہ الا اللہ کا قائل ہو جائے. حسن بصری رحمہ اللہ فرماتے ہیں اس کے کہنا کہ تمہارے رب اے فرعون اللہ تعالیٰ ہیں، تمہیں مر کر اللہ تعالیٰ کے وعدے پر پہنچنا ہے جہاں جنت و دوزخ دونوں ہیں. سفیان رحمہ اللہ فرماتے ہیں اے موسیٰ فرعون کو میرے دروازے پر لا کھڑا کرو، الغرض تم اس سے نرمی اور آرام سے گفتگو کرنا تاکہ اس کے دل میں تمہاری باتیں بیٹھ جائیں، جیسا کہ اللہ نے سورہ نحل کی آیت نمبر 125 میں فرمایا ادعو الی سبیل ربک بالحکمۃ والموعظۃ الحسنۃ وجادلہم باللتی ہی احسن، یعنی اپنے رب کی راہ کی دعوت انہیں حکمت اور اچھے واعظ سے دیجیے اور انہیں بہترین طریقے سے سمجھا بجھا دیجیے تاکہ وہ سمجھ لے اور اپنی ضلالت ہلاکت سے ہٹ جائے یا اپنے رب تعالیٰ سے ڈرنے لگے اور اللہ کی اطاعت و عبادت کی طرف متوجہ ہو جائے، جیسے اللہ نے سورہ فرقان کی آیت نمبر 62 میں فرمایا لمن اراد ان یذکر او اراد شکورا، یہ نصیحت اس کے لیے ہے جو عبرت حاصل کر لے یا شکر گزار بن جائے. بس عبرت حاصل کرنے سے مراد برائیوں سے اور خوف کی چیز سے ہٹ جانا اور ڈر سے مراد اطاعت کی طرف مائل ہو جانا ہے. حسن بصری رحمہ اللہ فرماتے ہیں اس کی ہلاکت کی دعا نہ کرنا جب تک کہ اس کے تمام عذر ختم نہ ہو جائیں. زید ابن عمرو ابن نفیل کے یا امیہ ابن ابی سلط کے شعروں میں ہے
وأنت الذي من فضل من ورحمة بعثت إلى موسى رسولا مناديا فقلت له اذهب وهارون فادعوا إلى الله فرعون الذي كان طاغيا وقول له أأنت سويت هذه بلا وتد حطت مأنت كما هي وقولا له أأنت رفعت هذه بلا عمد أرفق إذا بك بانيا وقولا له أأنت سويت وسطها منيرا إذا ما جنه الليل هاديا وقولا له من يرسل الشمس غدوة فيصبح ما مست من الأرض ضاحيا وقولا له من ينبت الحب في الثرى فيصبح منه البقل يهتز راديا. جسكا ترجمة ہے کہ اے اللہ آپ وہ ہیں جنہوں نے اپنے فضل و کرم سے موسیٰ کو یہ کہہ کر باغی فرعون کی طرف بھیجا کہ اے موسیٰ فرعون سے پوچھو تو کہ کیا اس آسمان کو بے ستون کے تو نے اے فرعون تھام رکھا ہے اور کیا تو نے ہی اسے بنایا ہے اور کیا تو نے ہی اس کے درمیان روشن سورج کو چڑھایا ہے جو اندھیرے کو اجالے سے بدل دیتا ہے ادھر صبح کے وقت وہ نکلا ادھر دنیا سے ظلمت دور ہوئی بھلا بتلا تو کہ مٹی میں سے دانے نکالنے والے کون ہیں پھر اس میں بالیں پیدا کرنے والے کون ہیں کیا ان تمام نشانیوں سے بھی تو اللہ تعالیٰ کو نہیں پہچان سکتا کہ یہ سارے کام اللہ ہی کرتے ہیں کوئی دوسرا نہیں کرتا اور نہ کر سکتا ہے قال ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى موسى اور هارون عليهم السلام دونوں نے کہا اے ہمارے رب ہمیں تو خوف ہے کہ کہیں فرعون ہم پر کوئی زیادتی نہ کرے یا اپنی سرکشی میں بڑھ نہ جائے جواب ملا کہ تم مطلقاً خوف نہ کرو میں اب تمہارے ساتھ ہوں سنتا دیکھتا رہوں گا تم اس کے پاس جا کر کہو کہ ہم تمہارے پروردگار کے پیغمبر ہیں تو ہمارے ساتھ بنی اسرائیل کو بھیج دے ان کی سزائیں موقوف کر ہم تو تیرے پاس تیرے رب کی طرف سے نشان لے کر آئے ہیں دراصل سلامتی اسی کے لیے ہے جو ہدایت کا پابند ہو جائے ہماری طرف وحی کی گئی ہے کہ جو جھٹلائے اور روگردانی کرے اسی کے لیے عذاب ہیں سامعین دلاتوں کی تفصیل سماعت کیجیے اللہ کے سوا کسی سے نہ ڈرو اللہ تعالیٰ کے ان دونوں پیغمبروں نے اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرتے ہوئے اپنی کمزوری کی شکایت رب کے سامنے پیش کی کہ ہمیں خوف ہے کہ فرعون کہیں ہم پر کوئی ظلم نہ کرے اور بد سلوکی سے پیش نہ آئے ہماری آواز کو دبانے کے لیے جلدی سے ہمیں کسی مصیبت میں مبتلا نہ کر دے اور ہمارے ساتھ ناانصافی سے پیش نہ آئے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کی تشفی کر دی گئی ارشاد ہوا کہ اس کا کچھ خوف نہ کھاؤ میں خود تمہارے ساتھ ہوں تمہاری اور اس کی بات چیت سنتا رہوں گا اور تمہارا حال دیکھتا رہوں گا کوئی بات مجھ پر مخفی نہیں رہ سکتی فرعون کی پیشانی میرے ہاتھ میں ہے وہ بغیر میری اجازت کے ساتھ بھی تو نہیں لے سکتا میرے قبضے سے کبھی باہر نہیں نکل سکتا میری حفاظت و نصرت تائید و مدد تمہارے ساتھ ہے عبداللہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کی کہ مجھے وہ دعا تعلیم فرمائی جائے جو میں فرعون کے پاس جاتے ہوئے پڑھ لیا کروں تو اللہ تعالیٰ نے یہ دعا تعلیم فرمائی حیا شر حیا جس کے معنی عربی میں ہے ان الحی قبل کل شیء والحی بعد کل شیء یعنی میں ہی ہوں سب سے پہلے زندہ اور سب کے بعد زندہ رہوں گا پھر انہیں بتلایا گیا کہ یہ فرعون کو کیا کہیں ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں یہ گئے دروازے پر ٹھہرے اجازت مانگی بڑی دیر کے بعد اجازت ملی محمد ابن اسحاق رحم اللہ فرماتے ہیں کہ دونوں پیغمبر دو سال تک روزانہ صبح شام فرعون کے ہاں جاتے رہے دربانوں سے کہتے رہے کہ ہم دونوں پیغمبروں کی آمد کی خبر بادشاہ نے فرعون سے کرو لیکن فرعون کے ڈر کے مارے کسی نے خبر نہ کی دو سال کے بعد ایک روز اس کے ایک بے تکلف دوست نے جو بادشاہ سے ہنسی لگی بھی کر لیا کرتا تھا کہا کہ آپ کے دروازے پر ایک شخص کھڑا ہے اور ایک عجیب مزے کی بات کہہ رہا ہے وہ کہتا ہے کہ آپ کے سوا اس کا کوئی اور رب ہے اور اس کے رب نے اسے آپ کی طرف اپنا رسول بنا کر بھیجا ہے اس نے کہا کیا میرے دروازے پر وہ ہے اس نے کہا ہاں حکم دیا کہ اندر بلا لو چنانچہ آدمی گیا اور دونوں پیغمبر دربار میں آئے
موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا میں رب العالمین کا رسول ہوں. فرعون نے آپ کو پہچان لیا کہ یہ تو موسیٰ ہے. سدی رحمہ اللہ کا بیان ہے کہ آپ مصر میں اپنے ہی گھر ٹھہرے تھے, مانی اور بھائی نے پہلے تو آپ کو پہچانا نہیں. گھر نے جو پکا تھا وہ مہمان سمجھ کر ان کے پاس لا رکھا, اس کے بعد پہچانا, سلام کیا. موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اللہ تعالیٰ کا مجھے حکم ہوا ہے کہ میں اس بادشاہ یعنی فرعون کو اللہ تعالیٰ کی طرف بلاؤں اور تمہاری نسبت فرمان ہوا ہے کہ تم میری تعریف کرو. ہارون علیہ السلام نے پھر فرمایا بسم اللہ کیجیے. رات کو دونوں صاحب بادشاہ کے ہاں گئے. موسیٰ علیہ السلام نے اپنی لکڑی سے کواڑ کھٹکھٹائے. فرعون آگ بگولا ہو گیا کہ اتنا بڑا دلیر آدمی کون آ گیا جو یوں بے ساختہ دربار کے آداب کے خلاف اپنی لکڑی سے مجھے ہوشیار کر رہا ہے. درباریوں نے کہا کچھ نہیں, یوں ہی ایک مجنون آدمی ہے, کیسا پھرتا ہے کہ میں رسول ہوں. فرعون نے حکم دیا کہ اسے میرے سامنے پیش کرو. چنانچہ ہارون علیہ السلام کو لیے ہوئے آپ اس کے پاس گئے اور اس سے فرمایا کہ ہم اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں, تو ہمارے ساتھ بنی اسرائیل کو بھیج دے, انہیں سزائے نہ کر. ہم رب العالمین کی طرف سے اپنی رسالت کی دلیلیں اور معجزے لے کر آئے ہیں, اگر تو ہماری بات مان لے تو تجھ پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے سلامتی نازل ہوگی. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جو خط شاہ روم ہرقل کے نام لکھا تھا اس میں بسم اللہ الرحمن الرحیم کے بعد یہ مضمون تھا کہ یہ خط محمد رسول اللہ کی طرف سے جو اللہ کے بندے ہیں شاہ روم ہرقل کے نام ہیں, جو ہدایت کی پیروی کرے اس پر سلام ہو. اس کے بعد یہ کہ تم اسلام قبول کر لو تو سلامت رہو گے, اللہ تعالیٰ دوہرا اجر عنایت فرمائیں گے. یہ روایت بخاری اور مسلم کی ہے. مسلمہ کذاب نے صادق و مصدوق خاتم المرسلین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک خط لکھا تھا جس میں تحریر تھا کہ یہ خط اللہ کے رسول متعلمہ کی جانب سے اللہ کے رسول محمد کے نام ہے, آپ پر سلام ہو. میں نے آپ کو شریک کار کر لیا ہے, شہری آپ کے لیے اور دیہاتی میرے لیے, یہ قریشی تو بڑے ہی ظالم لوگ ہیں. اس کے جواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے خط لکھا کہ یہ خط محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے متعلمہ جھوٹے نبوت کے دعویدار کے نام ہے, سلام ہو ان پر جو ہدایت کی تابعداری کریں. سن لیں, زمین اللہ تعالیٰ کی ملکیت ہے, وہ اپنے بندوں میں سے جسے چاہے اس کا وارث بناتے ہیں. انجام کے لحاظ سے بھلے لوگ وہ ہیں جن کے دل اللہ کے خوف سے بھرے ہوئے ہیں. الغرض پیغمبر الہی کلیم اللہ موسیٰ علیہ السلام نے بھی فرعون سے ہی کہا کہ سلامتی ان پر ہے جو ہدایت کے پیرو ہوں. پھر فرمایا کہ ہمیں بذریعہ وحی الہی یہ بات معلوم کرائی گئی ہے کہ عذاب کے لائق صرف وہی لوگ ہیں جو اللہ تعالیٰ کے کلام کو جھٹلائیں اور اللہ تعالیٰ کی باتوں کے ماننے سے انکار کر جائیں, جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ نازعات کی آیت نمبر 37 تا 39 میں فرمایا فَأَمَّا مَنْ طَغَى وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى, کہ جو شخص سرکشی کرے اور دنیا کی زندگانی پر ریش کر اسی کو پسند کرے اس کا آخری ٹھکانہ جہنم ہی ہے. اور سورہ لیل کی آیت نمبر 14 تا 16 میں ہے جس کا ترجمہ ہے میں تمہیں شولے مارنے والی آگ جہنم سے ڈرا رہا ہوں جس میں صرف وہ بدبخت داخل ہوں گے جو جھٹلائیں اور منہ موڑ لیں. اور سورہ قیامت کی آیت نمبر 31 اور 32 میں فرمایا جس کا ترجمہ ہے کہ اس نے نہ تو مان کر دیا نہ نماز ادا کی بلکہ ان سے منکر رہا اور کام فرمان کے خلاف کیے. قال فمن ربكما يا موسى قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى قال فما بال القرون الأولى قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى. فرعون نے پوچھا کہ اے موسیٰ تم دونوں کا رب کون ہے؟ جواب دیا کہ ہمارے رب اللہ تعالیٰ وہ ہیں کہ جنہوں نے ہر ایک کو اس کی خاص صورت شکل عنایت فرمائی پھر راہ سمجھا دی. فرعون نے کہا اچھا یہ تو بتاؤ اگلے زمانے والوں کا حال کیا ہونا ہے؟ جواب دیا کہ ان کا علم میرے رب کے ہاں اس کتاب میں موجود ہے, نہ تو میرا رب غلطی کرے نہ بھولے.
اللہ ہی نے تمہارے لیے زمین کو فرش بنایا ہے اور اس میں تمہارے لیے راستے چلا دیے ہیں اور آسمان سے پانی بھی وہی برساتے ہیں، پھر اس برسات کی وجہ سے مختلف قسم کی پیداوار بھی ہم ہی پیدا کرتے ہیں، تم خود کھاؤ اور اپنے چوپاؤں کو بھی چراؤ، کچھ شک نہیں کہ اس میں عقل مندوں کے لیے بہت سی نشانیاں ہیں، اسی زمین میں سے ہم نے تمہیں پیدا کیا اور اسی میں پھر واپس لوٹائیں گے اور اسی سے پھر دوبارہ تم سب کو نکال کھڑا کریں گے، ہم نے اسے اپنی سب نشانیاں دکھا دی لیکن پھر بھی اس نے جھٹلایا اور انکار کر دیا۔ سامعین برائتوں کی تفسیر سماعت کیجیے، تمام صورتیں اللہ تعالیٰ نے بنائی ہیں، کیونکہ یہ ناہنجار یعنی فرعون مصر وجود باری تعالیٰ کا منکر تھا، پیغام باری تعالیٰ کلیم اللہ کی زبانی سن کر وجود خالق کے انکار کے طور پر سوال کرنے لگا کہ اے موسیٰ تمہارا بھیجنے والا اور تمہارا رب کون ہے؟ میں تو اسے نہیں جانتا نہ اسے مانتا ہوں، بلکہ میری دانش میں تو وہ تم سب کا رب میرے سوا اور کوئی نہیں۔ اللہ تعالیٰ کے سچے رسول نے جواب دیا کہ ہمارا رب وہ ہے جس نے ہر شخص کو اس کا جوڑا عطا فرمایا ہے، انسان کو بصورت انسان، گدھے کو اس کی صورت پر، بکری کو ایک علیحدہ صورت پر پیدا فرمایا ہے، ہر ایک کو اللہ نے اس کی خاص صورت میں بنایا ہے، ہر ایک کی پیدائش نرالی شان سے درست کر دی ہے، انسانی پیدائش کا طریقہ الگ ہے، چوپائے الگ صورت میں ہیں، درندے الگ وضع میں ہیں، ہر ایک کے جوڑے کی ہیئت ترکیبی علیحدہ ہے، کھانا پینا کھانے پینے کی چیزیں جوڑے سب الگ الگ اور ممتاز و مخصوص ہیں، ہر ایک کا اندازہ مقرر کر کے پھر ان کی ترکیب اسے بتلا دی ہے، ہر چیز کا علم صرف اللہ ہی کو ہے، عمل اجل رزق مقدر اور مقرر کر کے اسی پر لگا دیا ہے، نظام کے ساتھ ساری مخلوق کا کارخانہ چل رہا ہے، کوئی اس سے ادھر ادھر نہیں ہو سکتا، تمام مخلوق کے خالق، تقدیروں کے مقرر کرنے والے، اپنے ارادے پر مخلوق کی پیدائش کرنے والے ہی ہمارے رب ہیں یعنی اللہ تعالیٰ۔ یہ سب سن کر اس بے سمجھ فرعون نے پوچھا کہ اچھا پھر ان کا کیا حال ہونا ہے جو ہم سے پہلے تھے اور اللہ کی عبادت کے منکر تھے؟ اس سوال کو اس نے اہمیت کے ساتھ کیا، لیکن اللہ تعالیٰ کے پیغمبر موسیٰ علیہ السلام نے ایسا جواب دیا کہ وہ عاجز ہی ہو گیا، فرمایا ان سب کا علم میرے رب یعنی اللہ تعالیٰ کو ہے، لوح محفوظ میں ان کے اعمال لکھے ہوئے ہیں، جزا سزا کا دن مقرر ہے، نہ وہ اللہ تعالیٰ غلطی کرے کہ کوئی چھوٹا بڑا اللہ کی پکڑ سے چھوٹ جائے، نہ وہ اللہ تعالیٰ بھولے کہ مجرم اللہ کی گرفت سے رہ جائیں، اللہ کا ان تمام چیزوں کو اپنے میں گھیرے ہوئے ہیں، اللہ کی ذات بھول چوک سے پاک ہے، نہ اللہ کے علم سے کوئی چیز باہر نہ علم کے بعد بھول جانے کا اللہ کا وصف، وہ اللہ تو کمی علم کے نقصان سے وہ بھول کے نقصان سے پاک ہے، سب نعمتیں اللہ عطا کرتے ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام فرعون کے سوال کے جواب میں اوصاف باری تعالیٰ بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اسی اللہ تعالیٰ نے زمین کے لوگوں کے لیے فرش بنایا ہے، مہجن کی دوسری قراءت نہادن ہے، زمین کو اللہ تعالیٰ نے بطور فرش کے بنا دی ہے کہ تم اے انسانوں اس پر قرار کیے ہوئے ہو، اسی پر سوتے بیٹھتے رہتے سہتے ہو، اللہ نے زمین میں تمہارے چلنے پھرنے اور سفر کرنے کے لیے راہیں بنا دی ہیں تاکہ تم راستہ نہ بھولو اور منزل مقصود تک بآسانی پہنچ سکو، وہی اللہ تو ہے کہ جو آسمان سے بارش برساتے ہیں اور اس کی وجہ سے زمین سے ہر قسم کی پیداوار اگاتے ہیں، کھیتیاں باغات میوے قسم قسم کے ذائقے دار کے تم خود کھا لو اور اپنے جانوروں کو چارہ بھی دو، تمہارا کھانا اور میوے تمہارے جانوروں کا چارہ خشک اور تر سب اسی سے اللہ تعالیٰ پیدا کرتے ہیں، جن کی عقلیں صحیح سالم ہیں ان کے لیے تو قدرت کی یہ تمام نشانیاں دلیل ہیں، اللہ تعالیٰ کے معبود برحق ہونے اور اللہ کی وحدانیت اور اللہ تعالیٰ کے وجود پر۔ اسی زمین سے ہم نے تمہیں پیدا فرمایا ہے، تمہاری ابتدا اسی سے ہے، اس لیے کہ تمہارے باپ آدم علیہ السلام کی پیدائش اسی سے ہوئی ہے، اسی میں تمہیں پھر لوٹنا ہے، مر کر اسی میں دفن ہونا ہے، اسی سے پھر قیامت کے دن کھڑے کیے جاؤ گے، ہماری پکار پر ہماری تعریفیں کرتے ہوئے اٹھو گے اور یقین کر لو گے کہ تم بہت ہی تھوڑی دیر دنیا میں رہے ہو، جیسا کہ اللہ نے سورہ اسراء کی آیت نمبر 52 میں فرمایا اور سورہ آراء کی آیت نمبر 25 میں اللہ نے فرمایا، جس کا ترجمہ ہے کہ اسی زمین پر اے انسانوں تمہاری زندگی گزرے گی، مر کر بھی اسی میں جاؤ گے، پھر اسی میں سے نکالے جاؤ گے یعنی بروز قیامت۔ الغرض فرعون کے سامنے دلیلیں آ چکی، اس نے معجزے اور نشان دیکھ لیے لیکن سب کا انکار اور تکذیب کرتا رہا، کفر سرکشی اور ضد اور تکبر سے باز نہ آیا،
جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ نمل کی آیت نمبر 14 میں فرمایا، وَجَحَدُوا بِهَا وَاسْتَيْقَنَتْهَا أَنفُسُهُمْ ظُلْمًا وَعُلُوًا، یعنی باوجود کہ ان کے دلوں میں یقین ہو چکا تھا لیکن تاہم ازراہ ظلم و زیادتی انکار سے باز نہ آئے. قال اجئتنا لتخرجنا من ارضنا بسحرك يا موسى فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا انت مكانا سوى قال موعدكم يوم الزينة وان يحشر الناس ضحى. فرعون کہنے لگا، اے موسى، کیا تم اسی لیے آئے ہو کہ ہمیں اپنے جادو کے زور سے ہمارے ملک سے باہر نکال دو؟ تو ہم بھی تیرے مقابلے میں اسی جیسا جادو ضرور لائیں گے. تو ہمارے اور اپنے درمیان ایک وعدے گاہ مقرر کر لے کہ نہ ہم اس کا خلاف کریں نہ تو صاف میدان میں مقابلہ ہو. جواب دیا کہ وعدہ زینت اور جشن کے دن کا ہے، لوگ دن چڑھے ہی جمع ہو جائیں. سامعین ہدایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. فرعون نے معجزات کو جادو کہا. موسیٰ علیہ السلام کا معجزہ لکڑی کا سانپ بن جانا، ہاتھ کا روشن ہو جانا وغیرہ دیکھ کر فرعون نے کہا، یہ تو جادو ہے، اور تو اے موسیٰ جادو کے زور سے ہمارا ملک چھیننا چاہتا ہے، تو مغرور نہ ہو جا، ہم بھی اس جادو میں تیرا مقابلہ کر سکتے ہیں. دن اور جگہ مقرر ہو جائے اور مقابلہ ہو جائے، ہم بھی اس دن اس جگہ آ جائیں، اور تو بھی ایسا نہ ہو کہ کوئی نہ آئے، کھلے میدان میں سب کے سامنے ہار جیت کھل جائے. موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، مجھے منظور ہے، اور میرے خیال سے تو اس کے لیے تمہاری عید کا دن مناسب ہے، کیونکہ فرصت کا دن ہوتا ہے، سب آ جائیں گے اور دیکھ کر حق و باطل میں تمیز کر لیں گے، معجزے اور جادو کا فرق سب پر ظاہر ہو جائے گا. وقت دن چڑھے کا رکھنا چاہیے تاکہ جو کچھ میدان میں آئے سب دیکھ سکیں. ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں، ان کی زینت اور عید کا دن عاشورے کا دن تھا. یہ یاد رہے کہ انبیاء علیہ السلام ایسے موقعوں پر کبھی پیچھے نہیں رہتے، ایسا کام کرتے ہیں جس سے حق صاف واضح ہو جائے اور ہر ایک پر کھل جائے. اسی لیے آپ نے ان کی عید کا دن مقرر کیا اور وقت دن چڑھے کا بتلایا اور صاف ہموار میدان مقرر کیا کہ جہاں سے ہر ایک دیکھ سکے اور جو باتیں ہوں وہ بھی سن سکے. واحد ابن منبہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ فرعون نے مہلت چاہی، موسیٰ علیہ السلام نے انکار کیا، اس پر وہی اتری کہ مدت مقرر کر لیجیے. فرعون نے 40 دن کی مہلت مانگی جو منظور کی گئی. فَتَوَلَّى فِرْعَوْنُ فَجَمَعَ كَيْدَهُ ثُمَّ أَتَى قَالَ لَهُمْ مُوسَى وَيْلَكُمْ لَا تَفْتَرُوا عَلَى اللَّهِ كَذِبًا فَيُسْحِتَكُمْ بِعَذَابٍ وَقَدْ خَابَ مَنِ افْتَرَى فَتَنَازَعُوا أَمْرَهُمْ بَيْنَهُمْ وَأَسَرُّوا النَّجْوَى قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى. فرعون لوٹ گیا اور اس نے اپنے داؤ گھات جمع کیے پھر آ گیا. موسیٰ علیہ السلام نے ان سے کہا، تمہاری شامت آ چکی، اللہ پر جھوٹ اس طرح نہ باندھو کہ وہ تمہیں عذابوں سے ملیا میٹ کر دے. یاد رکھو، کبھی کامیاب وہ شخص نہ ہوگا جس نے تہمت باندھی. پس کے لوگ اپنے آپس کے مشوروں میں مختلف رائے ہو گئے اور چھپ کے مشورہ کرنے لگے. کہنے لگے، ہیں تو یہ دونوں جادوگر اور ان کا پختہ ارادہ ہے کہ اپنے جادو کے زور سے تمہیں تمہارے ملک سے باہر نکال دیں اور تمہارے بہترین مذہب کو برباد کر دیں، تو تم بھی اپنی کوئی تدبیر اٹھا نہ رکھو، پھر سب بندی کر کے آ جاؤ، جو آج غالب آ گیا وہی بازی لے گیا. سامعین ہدایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. فرعون نے جادوگر بلا کر مقابلے کی کوشش کی، جبکہ مقابلے کی میعاد مقرر ہو گئی، دن وقت اور جگہ بھی ٹھہر گئی، تو فرعون نے ادھر ادھر سے جادوگروں کو جمع کرنا شروع کیا. اس زمانے میں جادو کا بہت زور تھا اور بڑے بڑے جادوگر موجود تھے. فرعون نے عام طور سے حکم جاری کر دیا تھا کہ تمام ہوشیار جادوگروں کو میرے پاس بھیج دو. وقت تک تمام جادوگر جمع ہو گئے. فرعون نے اسی میدان میں اپنا تخت نکلوایا، اس پر بیٹھا. تمام عمرا وزرا اپنی اپنی جگہ بیٹھ گئے، رعایا سب جمع ہو گئی. جادوگروں کی صفے پرا باندھے تخت کے آگے کھڑی ہو گئی. فرعون نے ان کی کمر ٹھونکنی شروع کی اور کہا، دیکھو آج اپنا وہ ہنر دکھاؤ کہ دنیا میں یادگار رہ جائے. جادوگروں نے کہا، اگر ہم باجی لے جائیں تو ہمیں کچھ انعام بھی ملے گا،
کہا کیوں نہیں، میں تو تمہیں اپنا خاص دربانی بنا لوں گا۔ ادھر سے کلیم اللہ موسیٰ علیہ السلام نے انہیں تبلیغ شروع کی کہ دیکھو اللہ پر جھوٹ نہ باندھو ورنہ شامت اعمال برباد کر دے گی۔ لوگوں کی آنکھوں میں خاک نہ جھونکو، درحقیقت کچھ نہ ہوا، تم اپنے جادو سے بہت کچھ دکھا دو، اللہ کے سوا کوئی خالق نہیں جو فی الواقع کسی چیز کو پیدا کر سکے، یاد رکھو ایسے جھوٹے بہتانی لوگ فلا نہیں پاتے۔ یہ سن کر جادوگروں میں آپس میں چمہ گوئیاں شروع ہو گئیں، بعض کو سمجھ گئے اور کہنے لگے یہ کلام جادوگروں کا نہیں، یہ تو سچ مچ اللہ کے رسول ہیں۔ بعضوں نے کہا نہیں بلکہ یہ جادوگر ہیں، مقابلہ کرو۔ یہ باتیں بہت ہی احتیاط اور پوشیدگی سے کی گئیں۔ ان ہذانی کی دوسری قرات ان ہذانی بھی ہے، مطلب اور معنی دونوں قراتوں کا ایک ہی ہے۔ اب بآواز بلند کہنے لگے کہ یہ دونوں بھائی سیانے اور پہنچے ہوئے جادوگر ہیں، اس وقت تک تو تمہاری ہوا بندی ہوئی ہے، بادشاہ کا قرب نصیب ہے، مال و دولت قدموں تلے لوٹ رہا ہے، لیکن آج اگر یہ بازی لے گئے تو ظاہر ہے کہ ریاست انہی کی ہو جائے گی، تمہیں ملک سے نکال دیں گے، عوام ان کے ماتحت ہو جائیں گے، ان کا زور بن جائے گا، بادشاہت چھین لیں گے اور ساتھ ہی تمہارے مذہب کو ملیا میٹ کر دیں گے۔ بادشاہت، عیش و آرام سب چیزیں تم سے چھین جائیں گی، شرافت، عقل مندی، ریاست سب ان کے قبضے میں آ جائے گی، تم یوں ہی بھٹے بھونتے رہ جاؤ گے، تمہارے اشراف ذلیل ہو جائیں گے، امیر فقیر بن جائیں گے، ساری رونق اور بہار جاتی رہے گی، بنی اسرائیل جو تمہارے لونڈی غلام بنے ہوئے ہیں یہ سب ان کے ساتھ ہو جائیں گے، اور تمہاری حکومت پاش پاش ہو جائے گی، تم سب اتفاق کر لو، ان کے مقابلے میں صف بندی کر کے اپنا کوئی فن باقی نہ رکھو، جی کھول کر ہوشیاری اور دانائی سے اپنے جادو کے زور سے اسے دبا دو۔ ایک ہی دفعہ ہر استاد جادوگر اپنی کاریگری دکھا دے تاکہ میدان ہمارے جادو سے پر ہو جائے، دیکھو اگر وہ جیت گیا تو یہ ریاست اسی کی ہو جائے گی، اور اگر ہم غالب آگے تو تم سن چکے ہو کہ بادشاہ ہمیں اپنا مقرر اور دربار خاص کے اراکین بنا دے گا۔ قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى۔ جادوگر کہنے لگے کہ موسا یا تو تم پہلے ڈالو یا ہم اول ڈالنے والے بن جائیں۔ جواب دیا کہ نہیں تم ہی پہلے ڈالو۔ اب تو موسیٰ علیہ السلام کو یہ خیال گزرنے لگا کہ ان کی رسیاں اور لکڑیاں بوجہ ان کے جادو کے دوڑ بھاگ رہی ہیں، تو موسیٰ علیہ السلام اپنے دل ہی دل میں ڈرنے لگے، ہم نے فرمایا کچھ خوف نہ کیجئے، یقیناً آپ ہی غالب اور اوپر رہیں گے، آپ کے دائیں ہاتھ میں جو ہے اسے ڈال دیجئے کہ ان کی تمام کاریگری کو وہ نکل جائے، انہوں نے جو کچھ بنایا ہے یہ صرف جادوگروں کے کرتب ہیں اور جادوگر کہیں بھی جائے کامیاب نہیں ہوتا۔ اب تو تمام جادوگر سجدے میں گر پڑے اور پکار اٹھے کہ ہم تو ہارون اور موسیٰ علیہ السلام کے پروردگار پر ایمان لا چکے۔ سامعین ابن آیتوں کی تفسیر سماعت کیجئے۔ جادوگروں پر موسیٰ علیہ السلام کی برتری۔ جادوگروں نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ اب بتلاؤ تم اپنا وار پہلے کرتے ہو یا ہم پہل کریں۔ اس کے جواب میں اللہ کے پیغمبر موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا تم ہی پہلے اپنے دل کی بھڑاس نکال لو تاکہ دنیا دیکھ لے کہ تم نے کیا کیا اور پھر اللہ نے تمہارے کیے کو کس طرح مٹا دیا۔ اسی وقت انہوں نے اپنی لکڑیاں اور رسیاں میدان میں ڈال دی، کچھ ایسا معلوم ہونے لگا کہ گویا وہ سانپ بن کر چل پھر رہی ہیں اور میدان میں دور دور بھاگ رہی ہیں، کہنے لگے فرعون کے اقبال سے غالب ہم ہی رہیں گے۔ لوگوں کی آنکھوں پر جادو کر کے انہیں خوف زدہ کر دیا اور جادو کے زبردست کرتب دکھا دیے، تھے بھی یہ لوگ بہت زیادہ، ان کی پھینکی ہوئی رسیوں لاٹھیوں سے اب سارے کا سارا میدان سانپوں سے پر ہو گیا، وہ آپس میں گد گد کر کے اوپر تلے ہونے لگے۔ اس منظر نے موسیٰ علیہ السلام کو خوف زدہ کر دیا کہ کہیں ایسا نہ ہو لوگ ان کے کرتب کے قائل ہو جائیں اور اس باطل میں پھنس جائیں۔ اسی وقت اللہ تعالیٰ نے وحی نازل فرمائی کہ اپنے داہنے ہاتھ کی لکڑی کو اے موسیٰ میدان میں ڈال دیجئے، ہراساں نہ بنے۔ آپ نے حکم برداری کی،
اللہ تعالیٰ کے حکم سے لکڑی ایک زبردست بے مثال اژدہا بن گئی، جس کے پیر بھی تھے اور سر بھی تھا، کچلیاں اور دانت بھی تھے۔ اس نے سب کے دیکھتے سارے میدان کو صاف کر دیا، اس میں جادوگروں کے جتنے کرتب تھے سب کو ہڑپ کر لیا۔ اب سب پر حق واضح ہو گیا، معجزے اور جادو میں تمیز ہو گئی، حق و باطل میں پہچان ہو گئی۔ سب نے جان لیا کہ جادوگروں کی بناوٹ میں اصلیت کچھ بھی نہ تھی، پھر واقع جادوگر کوئی چال چلیں لیکن اس میں غالب نہیں آ سکتے، یعنی جہاں کہیں بھی جادو پایا جائے عمل نہ دیا جائے۔ جادوگروں نے جب یہ دیکھا انہیں یقین ہو گیا کہ یہ کام انسانی طاقت سے خارج ہے، وہ جادو کے فن سے ماہر تھے، بیک نگاہ پہچان گئے کہ واقعی یہ اس اللہ کا کام ہے جس کے فرمان اٹل ہیں، جو کچھ اللہ چاہے اللہ کے حکم سے ہو جاتا ہے، اللہ جو ارادہ فرماتے ہیں وہ ہوتا ہے۔ اس بات کا انہیں اتنا کامل یقین ہو گیا کہ اسی وقت اسی میدان میں سب کے سامنے بادشاہ کی موجودگی میں وہ اللہ کے سامنے سر بسجود ہو گئے اور پکار اٹھے کہ ہم رب العالمین اللہ پر، یعنی ہارون اور موسیٰ علیہ السلام کے پروردگار پر ایمان لائے۔ سبحان اللہ، صبح کے وقت کافر اور جادوگر تھے اور شام کو پاک باز مؤمن اور باری تعالیٰ کی راہ کے شہید تھے۔ کہتے ہیں کہ ان کی تعداد 80,000 کی تھی، یا 70,000 کی، یا کچھ اوپر 30,000 کی، یا 19,000 کی، یا 15,000 کی، یا 12,000 کی۔ یہ بھی مروی ہے کہ یہ 70 تھے، صبح جادوگر اور شام کو شہید۔ مروی ہے کہ جب یہ سجدے میں گرے ہیں اللہ تعالیٰ نے انہیں جنت دکھا دی اور انہوں نے اپنی منزلیں اپنی آنکھوں سے دیکھ لی۔ یہ روایتیں تفسیر میں جریر طبری کی ہیں۔ قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى۔ فرعون کہنے لگا کہ کیا میری اجازت سے پہلے ہی اے جادوگرو تم اس پر ایمان لا چکے؟ یقیناً یہی تمہارا وہ بڑا بزرگ ہے جس نے تم سب کو جادو سکھایا ہے، سن لو میں تو تمہارے ہاتھ پاؤں الٹے سیدھے کٹوا کر تم سب کو کھجور کے تنوں میں سولی پر لٹکوا دوں گا اور تمہیں پوری طرح معلوم ہو جائے گا کہ ہم میں سے کس کی مار زیادہ سخت اور دیر پا ہے۔ جادوگروں نے جواب دیا کہ ناممکن ہے کہ ہم تجھے اے فرعون ترجیح دیں ان دلیلوں پر جو ہمارے سامنے آ چکی اور اس اللہ پر جس نے ہمیں پیدا کیا ہے، اب تو تو جو کچھ کرنے والا ہے کر گزر، تو جو کچھ بھی حکم چلا سکتا ہے وہ اسی دنیاوی زندگی میں ہی ہے۔ ہم اس لالچ سے اپنے پروردگار پر ایمان لائے کہ وہ اللہ ہماری خطائیں معاف فرما دے، اور جو کچھ تو نے ہم سے زبردستی کرایا ہے وہ تو جادو ہے اور اللہ ہی بہتر اور بہت باقی رہنے والے ہیں۔ شامعین روایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ جادوگر ایمان لے آئے، شان ربانی دیکھیے، چاہیے تو یہ تھا کہ فرعون اب راہ راست پر آ جاتا، جن کو اس نے مقابلے کے لیے بلوایا تھا وہ عام مجمع میں ہارے، انہوں نے اپنی ہار مان لی، اپنے کرتوت کو جادو اور موسیٰ علیہ السلام کے معجزے کو اللہ کی طرف سے عطا کردہ معجزہ تسلیم کر لیا، خود وہ ایمان لائے جو مقابلے کے لیے بلوائے گئے تھے، مجمع عام نے سب کے سامنے بے جھجک انہوں نے دین برحق کو قبول کر لیا۔ لیکن یہ یعنی فرعون اپنی شیطنت میں اور بڑھ گیا اور لگا اپنی قوت و طاقت دکھانے، لیکن بھلا حق والے مادی طاقتوں کو سمجھتے ہی کیا ہے؟ پہلے تو جادوگروں کے اس مسلم گروہ سے کہنے لگا کہ میری اجازت سے پہلے تم اس پر ایمان کیوں لائے، پھر ایسا بہتان باندھا کہ جس کا جھوٹ ہونا بالکل واضح ہے کہ موسیٰ علیہ السلام تو تمہارے استاد ہیں، انہی سے تم نے جادو سیکھا ہے، تم سب آپس میں ایک ہی ہو، مشورہ کر کے ہمیں تاراض کرنے کے لیے تم نے پہلے انہیں بھیجا، پھر اس کے مقابلے میں خود آئے اور اپنے اندرونی سمجھوتے کے مطابق سامنے ہار گئے اور اسے جتا دیا اور پھر اس کا دین قبول کر لیا تاکہ تمہاری دیکھا دیکھی میری رعایا بھی اس چکر میں پھنس جائے، مگر تمہیں اپنی اس ساز باز کا انجام ابھی معلوم ہو جائے گا،
میں الٹی سیدھی طرف سے تمہارے ہاتھ پاؤں کاٹ کر تم کو کھجور کے تنوں پر سولی دوں گا اور اس بری طرح تمہاری جان لوں گا کہ دوسروں کے لیے عبرت ہو۔ اسی بادشاہ نے سب سے پہلے یہ سزا دی ہے، تم جو اپنے تئیں ہدایت پر اور مجھے اور قوم کو گمراہی پر سمجھتے ہو، اس کا حال ابھی تمہیں معلوم ہو جائے گا کہ دائمی عذاب کس پر آتا ہے۔ اس دھمکی کا اللہ کے بلیوں پر الٹا اثر ہوا، وہ اپنے ایمان میں کامل بن گئے اور نہایت بے پرواہی سے جواب دیا کہ اس ہدایت و یقین کے مقابلے میں اے فرعون، جو ہمیں اللہ کی طرف سے حاصل ہوا ہے، ہم تیرا مذہب کسی طرح قبول کرنے کے نہیں، نہ تجھے ہم اپنے سچے خالق اللہ کے سامنے کوئی چیز سمجھیں گے۔ اور یہ بھی ممکن ہے کہ یہ جملہ قسم ہو، یعنی اس اللہ کی قسم جس نے ہمیں اولاً پیدا کیا ہے، کہ ہم ان واضح دلیلوں پر تیری گمراہی کو اے فرعون ترجیح دے ہی نہیں سکتے، خواہ تو ہمارے ساتھ کچھ بھی کر لے۔ عبادت کے لائق تو صرف اللہ ہی ہے جس نے ہمیں بنایا، نہ کہ تو، جو خود اللہ ہی کا بنایا ہوا ہے۔ تجھے جو کرنا ہو اس میں کمی نہ کر، تو ہمیں اسی وقت تک سزائیں دے سکتا ہے جب تک ہم اس دنیا کی حیات کی قید میں ہیں۔ ہمیں یقین ہے کہ اس کے بعد ابدی راحت اور غیر فانی خوشی و مسرت نصیب ہوگی۔ ہم اپنے رب پر ایمان لائے ہیں، ہمیں امید ہے کہ وہ اللہ ہمارے اگلے قصوروں سے درگزر فرمائیں گے، بالخصوص یہ قصور جو ہم سے اللہ کے سچے نبی موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے پر جادو بازی کرنے کا سرزد ہوا ہے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں، فرعون نے بنی اسرائیل کے 40 بچے لے کر انہیں جادوگروں کے سپرد کیا تھا کہ انہیں جادو کی پوری تعلیم دو۔ اب یہ لڑکے یہ مقالہ کہہ رہے ہیں کہ تو نے اے فرعون ہم سے جبرن یعنی زبردستی جادوگری کی خدمت لی۔ عبد الرحمن بن زید رحمہ اللہ کا قول بھی یہی ہے۔ پھر آگے اللہ نے فرمایا کہ ان جادوگروں نے کہا، ہمارے لیے بنسبت تیرے اے فرعون اللہ تعالیٰ تو بہت بہتر ہیں اور دائمی ثواب دینے والے ہیں، نہ ہمیں تیری سزاؤں سے ڈر نہ تیرے انعام کا لالچ۔ اللہ کی ذات ہی اس لائق ہے کہ اللہ کی عبادت اور اطاعت کی جائے، اللہ ہی کے عذاب دائمی ہیں اور سب خطرناک ہیں اگر اللہ کی نافرمانی کی جائے۔ پس فرعون نے بھی ان کے ساتھ یہ کیا کہ سب کے ہاتھ پاؤں الٹی سیدھی طرف سے کاٹ کر سولی پر چڑھا دیا۔ وہ جماعت جو سورج نکلنے کے وقت کافر تھی، وہی سورج ڈوبنے سے پہلے مؤمن اور شہید تھی، رحمت اللہ علیہم اجمعین، اللہ تعالیٰ ان تمام پر رحم فرمائے۔ إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا، ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى، جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى۔ بے شک بات تو یہی ہے کہ جو بھی گنہگار بن کر اللہ کے ہاں بروز قیامت جائے گا، اس کے لیے دوزخ ہے جہاں نہ موت ہوگی اور نہ زندگی، اور جو بھی اللہ کے پاس ایماندار ہو کر جائے گا اور اس نے اعمال بھی نیک کیے ہوں گے، اس کے لیے بلند و بالا درجے ہیں۔ ہمیشگی والی جنتیں جن کے نیچے نہریں لہریں لے رہی ہیں، جہاں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، یہی انعام ہے ہر اس شخص کا جو پاک ہے۔ سامعین ولایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ جہنم میں موت نہ آئے گی۔ بظاہر معلوم ہوتا ہے کہ جادوگروں نے ایمان قبول فرما کر فرعون کو جو نصیحتیں کی، انہی نے ہی آیتیں بھی ہیں۔ اسے اللہ سے عذابوں سے ڈرا رہے ہیں اور اللہ کی نعمتوں کا لالچ دے رہے ہیں کہ گنہگاروں کا ٹھکانہ جہنم ہے، جہاں موت تو کبھی آنے ہی کی نہیں، لیکن زندگی بھی بڑی ہی مشقت والی موت سے بدتر ہوگی، جیسا کہ اللہ نے سورہ فاطر کی آیت نمبر 36 میں فرمایا، لا یقضى علیہم فیموتوا الآیۃ، یعنی جہنمیوں کو جہنم میں نہ تو موت کی آئے گی نہ عذاب ہلکے ہوں گے۔ کافروں کو ہم اسی طرح سزا دیتے ہیں۔ اور سورہ اعلیٰ کی آیت نمبر 11 میں فرمایا، جس کا ترجمہ ہے، وَيَتَجَنَّبُهَا الْأَشْقَى الْآيَاتِ، یعنی اللہ تعالیٰ کی نصیحتوں سے بے فیض وہی رہے گا جو ازلی بدبخت ہو، جو آخر کار بڑی سخت آگ میں گرے گا جہاں نہ تو موت آئے نہ چین کی زندگی نصیب ہو۔ اور سورہ زخرف کی آیت نمبر 77 میں فرمایا، جس کا ترجمہ ہے، کہ جہنم میں پھسلتے ہوئے کہیں گے کہ اے داروغہ دوزخ، آپ دعا کریں کہ اللہ تعالی ہمیں موت ہی دے دیں، لیکن وہ جواب دیں گے کہ نہ تو تم مرنے والے ہو نہ نکلنے والے ہو۔ مسند احمد میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اصلی جہنمی تو جہنم میں پڑے رہیں گے، نہ وہاں انہیں موت آئے نہ آرام کی زندگی ملے۔
ہاں ایسے لوگ بھی ہوں گے جنہیں ان کے گناہوں کی پاداش میں دوزخ میں ڈال دیا جائے گا، جہاں وہ جل کر کوئلہ ہو جائیں گے، جان نکل جائے گی، پھر شفاعت کی اجازت کے بعد ان کا چورا نکالا جائے گا اور جنت کی نہروں کے کناروں پر بکھیر دیا جائے گا، اور جنتیوں سے فرمایا جائے گا کہ ان پر پانی ڈالو، تو جس طرح تم نے نہر کے کنارے کے کھیت کے دانوں کو اگتے ہوئے دیکھا ہے، اسی طرح وہ اگیں گے۔ یہ سن کر ایک شخص کہنے لگے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال تو ایسی دی ہے، گویا آپ کچھ زمانہ جنگل میں گزار چکے ہیں۔ عمل صالح کرنے والے کے لیے جنت۔ سنن ترمذی نے، مسند احمد وغیرہ میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خطبے میں اس آیت کی تلاوت کے بعد آپ نے فرمایا تھا، اور جو اللہ سے قیامت کے دن ایمان اور عمل صالح کے ساتھ جا ملا، اسے اونچے بالا خانوں والی جنت ملے گی۔ رسول اللہ فرماتے ہیں، جنت کے 100 درجے ہیں، ہر درجے میں اتنا ہی فاصلہ ہے جتنا زمین و آسمان میں۔ سب سے اوپر جنت الفردوس ہے، اسی سے چاروں نہریں جاری ہوتی ہیں، اس کی چھت رحمان کا عرش ہے۔ تم اللہ سے جب جنت مانگو تو جنت الفردوس کی دعا کیا کرو۔ ابن ابی حاتم میں ہے کہ کہا جاتا تھا کہ جنت کے 100 درجے ہیں، ہر درجے کے پھر 100 درجے ہیں، 2 درجوں میں اتنی دوری ہے جتنی آسمان و زمین میں، ان میں یاقوت اور موتی ہیں اور زیور بھی۔ ہر جنت میں امیر ہے جس کی فضیلت اور سرداری سے دوسرے قائل ہیں۔ بخاری و مسلم کی حدیث میں ہے، رسول اللہ نے فرمایا کہ اعلیٰ علیین والے ایسے دکھائی دیتے ہیں جیسے تم لوگ آسمان کے ستاروں کو دیکھتے ہو۔ لوگوں نے کہا، پھر یہ بلند درجے تو نبیوں کے لیے ہی مخصوص ہوں گے۔ رسول اللہ نے فرمایا، سنو، اس کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ تعالیٰ پر ایمان لائے، نبیوں کو سچا جانا۔ یہ جنتیں ہمیشگی کی اقامت کی ہیں، جہاں یہ ہمیشہ ابد الآباد رہیں گے۔ جو لوگ اپنے نفس پاک رکھیں، گناہوں سے، خباثت سے، گندگی سے، شرک و کفر سے دور رہیں، اللہ واحد کی عبادت کرتے رہیں، رسولوں کی اطاعت میں زندگی گزار دیں، ان کے لیے یہی قابل رشک مقامات اور قابل صد مبارکباد انعام ہے۔ رزقنا اللہ اياها، اللہ تعالی ہمیں یہ ٹھکانہ نصیب فرمائے۔ ولقد اوحينا الى موسى ان اسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى۔ اور ہم نے موسیٰ علیہ السلام کی طرف وحی نازل فرمائی کہ آپ راتوں رات میرے بندوں کو لے کر چلیے اور ان کے لیے دریا میں خشک راستہ بنا لیجیے، پھر نہ آپ کو کسی کے آ پکڑنے کا خطرہ نہ ڈر۔ فرعون نے اپنے لشکروں سمیت ان کا تعاقب کیا، پھر تو دریا نے ان سب کو جیسا کچھ چھپا لینا چاہیے تھا چھپا لیا۔ فرعون نے اپنی قوم کو گمراہی میں ڈال دیا اور سیدھا راستہ نہ دکھایا۔ سامعین، روایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ موسیٰ علیہ السلام کا قوم کو لے کر راتوں رات نکلنا، چونکہ موسیٰ علیہ السلام کے اس فرمان کو بھی فرعون نے ٹال دیا تھا کہ وہ بنی اسرائیل کو اپنی غلامی سے آزاد کر کے انہیں موسیٰ علیہ السلام سے سپرد کر دے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے آپ کو حکم فرمایا کہ آپ راتوں رات ان کی بے خبری میں تمام بنی اسرائیل کو چپ چاپ لے کر یہاں سے چلے جائیں، جیسے کہ اس کا تفصیلی بیان قرآن کریم میں اور بہت سی جگہ پر ہوا ہے۔ چنانچہ حضر ارشاد موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل کو اپنے ساتھ لے کر یہاں سے ہجرت کی۔ صبح جب فرعونی جاگے اور سارے شہر میں ایک بنی اسرائیل کو نہ دیکھا، فرعون کو اطلاع دی، وہ مارے غصے کے چکر کھا گیا اور ہر طرف منادی دوڑا دیے کہ لشکر جمع ہو جائیں، اور دانت پیس پیس کر کہنے لگا کہ اس مٹھی بھر جماعت نے ہماری ناک میں دم کر رکھا ہے، آج ان سب کو تہ تہ کر دوں گا۔ سورج نکلتے ہی لشکر آ موجود ہوا، اسی وقت خود سارے لشکر کو لے کر ان کے تعاقب میں روانہ ہو گیا۔ بنی اسرائیل دریا کے کنارے پر پہنچے ہی تھے جو فرعونی لشکر انہیں دکھائی دے گیا، گھبرا کر اپنے نبی موسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگے، لیجئے موسیٰ، اب کیا ہوتا ہے؟ سامنے دریا ہے، پیچھے فرعونی لشکر ہیں۔ آپ نے جواب دیا کہ گھبرانے کی کوئی بات نہیں، میری مدد پر خود میرے رب اللہ تعالیٰ کافی ہیں، وہ ابھی مجھے راہ دکھا دیں گے۔ اسی وقت وہی ربانی آئی کہ موسیٰ، دریا پر اپنی لکڑی ماریے، وہ ہٹ کر آپ کو راستہ دے دے گا۔ چنانچہ موسیٰ علیہ السلام نے یہ کہہ کر لکڑی ماری کہ اے دریا، اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہٹ جا۔ اسی وقت اس کا پانی پتھر کی طرح ادھر ادھر جم گیا اور بیچ میں راستے نمایاں ہو گئے۔ ادھر ادھر پانی مثل بڑے بڑے پہاڑوں کے کھڑا ہو گیا،
اور تیز اور خوش ہواؤں کے جھونکوں نے راستوں کو بالکل سوکھی زمین کے راستوں کی طرح کر دیا۔ نہ تو فرعون کی پکڑ کا خوف رہا، نہ دریا میں ڈوب جانے کا خطرہ رہا۔ فرعون اور اس کے لشکر یہ حال دیکھ رہے تھے۔ فرعون نے حکم دیا کہ انہی راستوں سے تم بھی پار جاؤ۔ چنانچہ خود ماں تمام لشکر کے انہی راہوں میں اتر پڑا۔ ان کے اترتے ہی پانی کو بہنے کا حکم ہو گیا اور پلک جھپکنے جتنی دیر میں ہی تمام فرعونی ڈبو دیے گئے۔ دریا کی موجوں نے انہیں چھپا لیا۔ یہاں جو فرمایا کہ انہیں اس چیز نے ڈھانپ لیا جس نے ڈھانپ لیا، یہ اس لیے کہ یہ مشہور و معروف نام لینے کی ضرورت نہیں، یعنی دریا کی موجوں نے۔ سورہ نجم کی آیت نمبر 53 بھی اسی جیسے مضمون کی ہے، جس میں اللہ نے فرمایا وَالْمُؤْتَفِكَةَ أَهْوَى فَغَشَّاهَا مَا غَشَّا، یعنی قوم لوط کی بستیوں کو بھی اسی نے بے پٹکا تھا، پھر ان پر جو تباہی آئی سو آئی۔ عرب کے اشعار میں بھی ایسی مثالیں موجود ہیں۔ الغرض فرعون نے اپنی قوم کو بہتا دیا اور راہ راست انہیں نہ دکھائی، جس طرح دنیا میں انہیں اس نے آگے بڑھ کر دریا میں برباد کیا، اسی طرح آگے ہو کر قیامت کے دن انہیں جہنم میں جا جھونکے گا، جو بدترین جگہ ہے، جس کا ذکر سورہ ہود کی آیت نمبر 98 میں ہے۔ یا بنی اسرائیل قد انجیناکم من عدوکم ووعدناکم جانب الطور الایمن ونزلنا علیکم المن والسلوى کلوا من طیبات ما رزقناکم ولا تطغوا فیه فیحل علیکم غضبی ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى۔ اے بنی اسرائیل، دیکھو ہم نے تمہیں تمہارے دشمن سے نجات دی اور تم سے کوہ طور کی داہنی طرف کا وعدہ کیا اور تم پر منا و سلوا اتارا۔ تم ہماری دی ہوئی پاکیزہ روزی کھاؤ اور اس میں حد سے آگے نہ بڑھو، ورنہ تم پر میرا غضب نازل ہوگا، اور جس پر میرا غضب نازل ہو جائے وہ یقیناً تباہ ہوا۔ ہاں بے شک میں انہیں بخش دینے والا ہوں جو توبہ کریں، ایمان لائیں، نیک عمل کریں اور راہ راست پر بھی رہیں۔ سامعین ولایتوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ جس پر اللہ کا غضب اترے وہ تباہ ہوا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنی اسرائیل پر جو بڑے بڑے احسان کیے تھے انہیں یاد دلا رہے ہیں۔ ان احسانوں میں سے ایک تو یہ ہے کہ انہیں ان کے دشمنوں سے نجات دی، اور اتنا ہی نہیں بلکہ ان کے دشمنوں کو ان کے دیکھتے ہوئے دریا میں ڈبو دیا، ایک بھی ان میں سے باقی نہ بچا۔ جیسے اللہ نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 50 میں فرمایا وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ، یعنی ہم نے تمہارے دیکھتے ہوئے اے بنی اسرائیل فرعونیوں کو تمہاری آنکھوں کے سامنے ڈبو دیا۔ صحیح بخاری میں ہے کہ مدینہ کے یہودیوں کو عاشورے کے دن کا روزہ رکھتے ہوئے دیکھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے اس کا سبب دریافت فرمایا۔ انہوں نے جواب دیا کہ اسی دن اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو فرعون پر کامیاب کیا تھا۔ یہودیوں کا جواب سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر تو ہمیں بنسبت تمہارے موسیٰ سے زیادہ قرب ہے، چنانچہ آپ نے مسلمانوں کو اس دن کے روزے کا حکم دیا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اپنے کلیم موسیٰ علیہ السلام کو کوہ طور کی دائیں جانب کا وعدہ دیا۔ موسیٰ علیہ السلام وہاں گئے اور پیچھے سے بنی اسرائیل نے گوشالہ پرستی شروع کر دی، جس کا بیان ابھی آگے آئے گا انشاءاللہ تعالی۔ اسی طرح ایک احسان ان پر اللہ نے یہ بھی کیا کہ منا و سلوا کھانے کو دیا۔ اس کا پورا بیان سورہ بقرہ وغیرہ کی تفسیر میں گزر چکا ہے۔ من ایک میٹھی چیز تھی جو ان کے لیے آسمان سے اترتی تھی، اور سلوا ایک قسم کے پرند تھے جو بحکم باری تعالیٰ ان کے سامنے آ جاتے تھے۔ یہ بقدر ایک دن کی خوراک کے انہیں لے لیتے تھے۔ ہماری دی ہوئی روزی کھاؤ، اس میں حد سے نہ گزر جاؤ، حرام چیز یا حرام ذریعے سے اسے طلب نہ کرو، ورنہ میرا غضب نازل ہوگا، اور جس پر میرا غضب اترے یقین مانو کہ وہ بدبخت ہو گیا۔ شفیع ابن مانع رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جہنم میں ایک اونچی جگہ بنی ہوئی ہے جہاں سے کافر کو جہنم میں گرایا جاتا ہے، تو زنجیروں کی جگہ تک 40 سال میں پہنچتا ہے۔ یہی مطلب اس آیت کا ہے کہ وہ گڑھے میں گر پڑا۔ ہاں جو بھی اپنے گناہوں سے میرے سامنے توبہ کرے، میں اس کی توبہ قبول فرماتا ہوں۔ دیکھو بنی اسرائیل میں سے جنہوں نے بچڑے کی پوجا کی تھی، ان کی توبہ کے بعد اللہ تعالیٰ نے انہیں بھی بخش دیا۔ غرض جس کفر و شرک گناہ و معصیت پر کوئی ہو، پھر وہ اسے بخوف باری تعالیٰ چھوڑ دے، اللہ تعالیٰ اسے معاف فرما دیتے ہیں۔ ہاں دل میں ایمان ہو اور اعمال صالحہ بھی کرتا ہو، اور ہو بھی راہ راست پر، شکی نہ ہو، سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور جماعت صحابہ رضی اللہ عنہم کی روش پر ہو،
اس میں ثواب جانتا ہو۔ یہاں پر ثمہ کا لفظ خبر کی خبر پر ترتیب کرنے کے لیے آیا ہے، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ بلد کی آیت نمبر 17 میں فرمایا، ثم کان من الذین آمنوا وما اعجلك عن قومك یا موسیٰ قال هم اولائی علی اثری وعجلت الیک ربی لترضى قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا۔ اور موسیٰ، آپ کو اپنی قوم سے غافل کر کے کون سی چیز جلدی لے آئی؟ کہا کہ وہ لوگ بھی میرے پیچھے ہی پیچھے ہیں، اور میں نے اے رب آپ کی طرف جلدی اس لیے کی کہ آپ خوش ہو جائیں۔ فرمایا، ہم نے اے موسیٰ تمہاری قوم کو تمہارے پیچھے آزمائش میں ڈال دیا اور انہیں سامری نے بہکا دیا ہے۔ پس موسیٰ علیہ السلام سخت ناراض ہو کر افسوس ناکی کے ساتھ واپس لوٹے اور کہنے لگے کہ اے میری قوم والو، کیا تم سے تمہارے پروردگار نے نیک وعدہ نہیں کیا تھا؟ کیا اس کی مدت تمہیں لمبی معلوم ہوئی؟ بلکہ تمہارا ارادہ ہی یہ ہے کہ تم پر تمہارے پروردگار کا غضب نازل ہو کہ تم نے میرے وعدے کا خلاف کیا۔ بنی اسرائیل نے جواب دیا کہ ہم نے اپنے اختیار سے آپ کے ساتھ وعدے کا خلاف نہیں کیا، بلکہ ہم پر جو زیورات قوم کے لاد دیے گئے تھے انہیں ہم نے ڈال دیا اور اسی طرح سامری نے بھی ڈال دیے۔ پھر اس نے لوگوں کے لیے ایک بچڑا نکال کھڑا کیا، یعنی بچڑے کا بت جس کی گائے کسی آواز کی تھی، پھر کہنے لگے کہ یہی تمہارے معبود ہیں اور موسیٰ کا بھی، لیکن موسیٰ بھول گیا ہے۔ کیا یہ گمراہ لوگ یہ بھی نہیں دیکھتے کہ وہ تو، یعنی وہ بچڑا، ان کی بات کا جواب بھی نہیں دے سکتا اور نہ ان کے کسی برے بھلے کا اختیار بھی رکھتا ہے؟ سامعین، اب آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ موسیٰ علیہ السلام کی قوم بنی اسرائیل کی آزمائش کا تذکرہ۔ موسیٰ علیہ السلام جب دریا پار کر کے نکل گئے تو ایک جگہ پہنچے جہاں کے لوگ اپنے بتوں کے مجاور بن کر بیٹھے ہوئے تھے، تو بنی اسرائیل کہنے لگے، موسیٰ ہمارے لیے بھی ان کی طرح کوئی معبود مقرر کر دیجیے۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، تم بڑے جاہل لوگ ہو، یہ تو برباد شدہ لوگ ہیں اور ان کی عبادت بھی باطل ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے آپ کو 30 روزوں کا حکم دیا، پھر 10 بڑھا دیے گئے، پورے 40 ہو گئے، دن رات روزے سے رہتے تھے۔ اب آپ جلدی سے کوہ طور کی طرف چلے۔ بنی اسرائیل پر اپنے بھائی ہارون علیہ السلام کو اپنا خلیفہ مقرر کیا۔ وہاں جب پہنچے تو اللہ تعالیٰ نے اس جلدی کی وجہ دریافت فرمائی۔ موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا کہ وہ بھی کوہ طور کے قریب ہی میں آ رہے ہیں، میں نے جلدی کی ہے کہ آپ کی رضامندی حاصل کر لوں اور اس میں بڑھ جاؤں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تمہارے چلے آنے کے بعد تمہاری قوم بنی اسرائیل میں نیا فتنہ برپا ہوا اور انہوں نے گوشالہ پرستی شروع کر دی ہے، اس بچڑے کو سامری نے بنایا اور انہیں اس کی عبادت میں لگا دیا ہے۔ اسرائیلی کتابوں میں ہے کہ سامری کا نام بھی ہارون تھا۔ موسیٰ علیہ السلام کو عطا فرمانے کے لیے تورات کی تختیاں لکھ لی گئی تھیں، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ اعراف کی آیت نمبر 145 میں فرمایا، وَكَتَبْنَا لَهُ فِي الْأَلْوَاحِ مِنْ كُلِّ شَيْءٍ مَوْعِظَةً وَتَفْصِيلًا لِكُلِّ شَيْءٍ، یعنی ہم نے موسیٰ علیہ السلام کے لیے تختیوں میں ہر بارے کا تذکرہ اور ہر چیز کی تفصیل لکھ دی تھی اور کہہ دیا کہ اسے مضبوطی سے تھام لو اور اپنی قوم بنی اسرائیل سے بھی کہو کہ اس پر عمدگی سے عمل کریں، میں تمہیں عنقریب فاسقوں کا انجام دکھا دوں گا۔ موسیٰ علیہ السلام کو جب اپنی قوم کے مشرکانہ فعل کا علم ہوا تو سخت رنج ہوا اور غم و غصے میں بھرے ہوئے وہاں سے واپس قوم کی طرف چلے کہ دیکھو، ان لوگوں نے اللہ تعالیٰ کے ان انعامات کے باوجود ایسے سخت احمقانہ اور مشرکانہ فعل کا ارتکاب کیا۔ غم و اندوہ، رنج و غصہ آپ کو بہت آیا۔ واپس آتے ہی کہنے لگے کہ دیکھو، اللہ تعالیٰ نے تم سے اے بنی اسرائیل تمام نیک وعدے کیے تھے،
تمہارے ساتھ بڑے بڑے نیک سلوک کو انعام کیے، لیکن ذرا سے وقفے میں تم اللہ کی نعمتوں کو بھلا بیٹھے، بلکہ تم نے وہ حرکت کی جس سے اللہ تعالیٰ کا غضب تم پر اتر پڑا، تم نے مجھ سے جو وعدہ کیا تھا اس کا مطلق لحاظ نہ رکھا۔ اب بنی اسرائیل معذرت کرنے لگے کہ ہم نے یہ کام اپنے اختیار سے نہیں کیا، بات یہ ہے کہ یہ جو زیورات فرعونیوں کے ہمارے پاس مستعار لیے ہوئے تھے، ہم نے بہتر یہی سمجھا کہ انہیں پھینک دیں، چنانچہ ہم نے سب کے سب بطور پرہیزگاری کے پھینک دیے۔ تفسیر میں جریر طبری کی ایک روایت میں یوں بھی ہے کہ خود ہارون علیہ السلام نے ایک گڑھا کھود کر اس میں آگ جلا کر بنی اسرائیل سے فرمایا کہ وہ زیور سب اس میں ڈال دو۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ ہارون علیہ السلام کا ارادہ یہ تھا کہ سب زیور ایک جا ہو جائیں اور پگھل کر ڈالا بن جائیں، پھر جب موسیٰ علیہ السلام آ جائیں جیسا وہ فرمائیں کیا جائے۔ سامری نے اس میں وہ مٹھی ڈال دی جو اس نے اللہ تعالیٰ کے قاصد جبریل علیہ السلام کے نشان سے بھری تھی، اور ہارون علیہ السلام سے کہا کہ آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ وہ میری خواہش قبول فرمائیں۔ ہارون علیہ السلام کو کیا خبر تھی، آپ نے دعا کی، سامری نے خواہش یہ کی کہ اس کا ایک بچڑا بن جائے جس میں سے بچڑے کی سی آواز بھی نکلے، چنانچہ وہ بن گیا اور بنی اسرائیل کے فتنے کا باعث ہو گیا، پس فرمان ہے کہ اسی طرح سامری نے بھی ڈال دیا۔ ہارون علیہ السلام ایک مرتبہ سامری کے پاس سے گزرے، وہ اس بچڑے کو ٹھیک ٹھاک کر رہا تھا۔ ہارون علیہ السلام نے پوچھا کیا کر رہے ہو، اس نے کہا وہ چیز بنا رہا ہوں جو نقصان دے اور نفع نہ دے۔ آپ نے دعا کی کہ اے اللہ خود اسے ایسا ہی کر دیجئے، اور آپ وہاں سے تشریف لے گئے۔ سامری کی دعا سے یہ بچڑا بنا اور آواز نکالنے لگا۔ بنی اسرائیل بہکاوے میں آ گئے اور اس کی یعنی اس بچڑے کی پرستی شروع کر دی۔ اس کی آواز پر یہ اس کے سامنے سجدے میں گر پڑتے اور دوسری آواز پر سجدے سے سر اٹھاتے۔ یہ گروہ دوسرے مسلمانوں کو بھی بہکانے لگا کہ دراصل اللہ تعالیٰ یہی بچڑا ہے، موسیٰ تو بھول کر اور کہیں اس کی جستجو میں چلے گئے ہیں، وہ یہ کہنا بھول گئے کہ تمہارا رب یہی ہے۔ یہ لوگ مجاور بن کر اس کے ارد گرد بیٹھ گئے، ان کے دلوں میں اس کی محبت رچ گئی۔ یہ معنی بھی ہو سکتے ہیں کہ سامری اپنے سچے اللہ کو اور اپنے پاک دین اسلام کو بھول بیٹھا۔ ان کی بیوقوفی دیکھیے کہ یہ اتنا نہیں دیکھتے کہ وہ بچڑا تو محض بے جان چیز ہے، ان کی کسی بات کا نہ تو جواب دے نہ سنے، نہ دنیا آخرت کی کسی بات کا اسے اختیار، نہ کوئی نفع نقصان اس کے ہاتھ میں۔ آواز جو نکلتی تھی اس کی وجہ بھی صرف یہ تھی کہ پیچھے کے سوراخ میں سے ہوا گزر کر منہ کے راستے نکلتی تھی، اسی کی آواز آتی تھی۔ اس بچڑے کا نام انہوں نے محمود رکھ چھوڑا تھا۔ ان کی دوسری حماقت دیکھیے کہ چھوٹے گناہ سے بچنے کے لیے بڑا گناہ کر لیا، فرعونیوں کی امانتوں سے آزاد ہونے کے لیے شرک شروع کر دیا۔ یہ تو وہی مثال ہوئی کہ کسی عراقی نے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما سے پوچھا کہ کپڑے پر اگر مچھر کا خون لگ جائے تو نماز ہو جائے گی یا نہیں، تو آپ رضی اللہ عنہما نے فرمایا ان عراقیوں کو دیکھو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رخت جگر حسین رضی اللہ عنہ کو قتل کر دیں اور مچھر کے خون کے مسئلے پوچھ کر پھریں۔ یہ روایت صحیح بخاری نے سنن ترمذی اور مسلم علی اعلیٰ کی ہے۔ وَلَقَدْ قَالَ لَهُمْ هَارُونُ مِن قَبْلُ يَا قَوْمِ إِنَّمَا فُتِنْتُمْ بِهِ وَإِنَّ رَبَّكُمُ الرَّحْمَنُ فَاتَّبِعُونِي وَأَطِيعُوا أَمْرِي قَالُوا لَن نَّبْرَحَ عَلَيْهِ عَاكِفِينَ حَتَّى يَرْجِعَ إِلَيْنَا مُوسَى قَالَ هَارُونُ مَا مَنَعَكَ إِذْ رَأَيْتَهُمْ ضَلُّوا أَلَّا تَتَّبِعَنِ أَفَعَصَيْتَ أَمْرِي قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي۔ اور ہارون علیہ السلام نے بنی اسرائیل سے پہلے ہی ان سے کہہ دیا تھا کہ اے میری قوم والو، اس بچڑے سے تو صرف تمہاری آزمائش کی گئی ہے، تمہارے حقیقی پروردگار تو اللہ ہی ہے جو مہربانی کرنے والے رحمان ہیں، پس تم سب میری تابعداری کرو اور میری بات مانتے چلے جاؤ۔ بنی اسرائیل نے جواب دیا کہ موسیٰ کی واپسی تک تو ہم اسی کے مجاور بنے بیٹھے رہیں گے۔ موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے اے ہارون، انہیں گمراہ ہوتا ہوا دیکھتے ہوئے تمہیں کس چیز نے روکا تھا کہ تم میرے پیچھے پیچھے آ جاتے، کیا تم بھی میرے فرمان کے نافرمان بن بیٹھے ہو؟ ہارون علیہ السلام کہنے لگے اے میرے ماں جائے بھائی، میری داڑھی اور سر نہ پکڑیے،
مجھے تو صرف یہ خیال دامنگیر ہوا کہ کہیں آپ یہ نہ فرمائیں کہ اے ہارون تو نے تو بنی اسرائیل میں تفرقہ ڈال دیا ہے اور میری بات کا پاس نہ کیا۔ سامعین ابن آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ معبود باطل کی پرستش فتنا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام آئے، اس سے پہلے ہارون علیہ السلام نے انہیں ہر چند یعنی بنی اسرائیل کو سمجھایا کہ دیکھو فتنے میں نہ پڑو، رب رحمان کے سوا اور کے سامنے نہ جھکو، وہ اللہ ہر چیز کے خالق و مالک ہیں، سب کا اندازہ مقرر کرنے والے وہی اللہ ہیں، وہی اللہ عرش مجید کے مالک ہیں، وہی جو چاہتے ہیں کر گزرنے والے ہیں، تم اے بنی اسرائیل میری تابعداری اور حکم برداری کرتے رہو، جو میں کہوں وہ بجا لاؤ، جسے روکو رک جاؤ۔ لیکن ان سرکش بنی اسرائیل نے جواب دیا کہ موسیٰ علیہ السلام کی سن کر تو خیر ہم مان لیں گے، تب تک تو ہم اس کی پرستی چھوڑتے نہیں، چنانچہ لڑنے اور مرنے مارنے کے واسطے تیار ہو گئے۔ موسیٰ علیہ السلام کی ہارون علیہ السلام پر ناراضی۔ موسیٰ علیہ السلام سب غصے اور پورے غم میں لوٹے تھے، تختیاں زمین پر ڈال دیں اور اپنے بھائی ہارون علیہ السلام کی طرف غصے سے بڑھ گئے اور ان کے سر کے بال تھام کر اپنی طرف گھسیٹنے لگے۔ اس کا تفصیلی بیان سورہ آراف کی تفسیر میں گزر چکا ہے اور وہیں وہ حدیث بھی بیان ہو چکی ہے کہ سننا دیکھنے کے مطابق نہیں۔ موسیٰ علیہ السلام نے اپنے بھائی اور اپنے جانشین ہارون علیہ السلام کو ملامت کرنی شروع کی کہ اس بت پرستی کے شروع ہوتے ہی تم نے مجھے کیوں خبر نہ کی؟ کیا جو کچھ میں تمہیں کہہ گیا تھا تم بھی اس کے مخالف بن بیٹھے؟ میں تو صاف کہہ گیا تھا کہ میری قوم میں میری جانشینی کرو، اصلاح کے در پہ رہو اور فساد مچانے والوں کی نہ مانو۔ ہارون علیہ السلام نے سن کر جواب دیتے ہوئے کہا کہ اے میرے ماں جائے بھائی، یہ ہارون علیہ السلام نے صرف اس لیے موسیٰ علیہ السلام کو کہا کہ زیادہ رحم و محبت آئے، ورنہ باپ الگ الگ نہ تھے، باپ بھی ایک ہی تھے، دونوں سگے بھائی تھے۔ ہارون علیہ السلام عذر پیش کرتے ہیں کہ یہ بات میرے جی میں بھی آئی تھی کہ آپ کے پاس آ کر آپ کو اس کی خبر کر دوں، لیکن پھر خیال آیا کہ انہیں تنہا چھوڑنا مناسب نہیں، کہیں آپ مجھ پر نہ بگڑ بیٹھے کہ انہیں تنہا کیوں چھوڑ دیا، اولاد یعقوب نے یہ جدائی کیوں ڈال دی، اور جو میں کہہ گیا تھا اس کی نگہبانی کیوں نہ کی؟ بات یہ ہے کہ ہارون علیہ السلام نے جہاں اطاعت کا پورا ماچا تھا وہاں موسیٰ علیہ السلام کی عزت بھی بہت کرتے تھے اور ان کا بہت ہی ناز رکھتے تھے۔ قال فما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي. قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس، وإن لك موعدا لن تخلفه، وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا، إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما۔ موسى علیہ السلام نے پوچھا اے سامری تیرا کیا حال ہے؟ سامری نے جواب دیا کہ مجھے وہ چیز دکھائی گی جو بنی اسرائیل کو دکھائی نہیں دی، تو میں نے اللہ کے بھیجے ہوئے کے نقش قدم سے ایک مٹھی بھر لی، اسے اس میں ڈال دیا، میرے دل نے ہی یہ بات میرے لیے بنا دی۔ کہا اچھا اے سامری جا، دنیا کی زندگی میں تیری سزا یہی ہے کہ تو کہتا رہے کہ ہاتھ نہ لگانا، اور ایک اور بھی وعدہ تیرے ساتھ ہے جو تیرے بارے میں کبھی بھی خلاف نہ کیا جائے گا، اور اب تو اپنے اس معبود کو کہ جس کو تو نے اپنے ہاتھ سے بنایا ہے دیکھ لینا، جس کا تو اعتقاد کیے ہوئے تھا کہ ہم اسے جلا کر دریا میں ریزہ ریزہ اڑا دیں گے۔ اصل بات یہی ہے کہ تم سب کے معبود برحق تو صرف اللہ ہی ہیں، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے قابل ہی نہیں، اللہ کا علم تمام چیزوں پر حاوی ہے۔ سامعین اب ان آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ سامری سے موسیٰ علیہ السلام کا مکالمہ اور بدعا۔ موسیٰ علیہ السلام نے سامری سے پوچھا کہ تو نے یہ فتنہ کیوں اٹھایا؟ یہ شخص بجرما کا رہنے والا تھا، اس کی قوم گائے پرست تھی، اس کے دل میں بھی گائے کی محبت گہر کیے ہوئے تھی، اس نے بنی اسرائیل کے ساتھ اپنے ایمان کا اظہار کیا تھا، یہ بھی کہا گیا کہ اس کا نام موسیٰ بن ظفر تھا، ایک روایت میں ہے کہ یہ کرمانی تھا، ایک روایت میں ہے کہ اس کی بستی کا نام سامرہ تھا، واللہ اعلم۔ یہ تمام روایات تفسیر میں جدید طبری میں ہے۔ سامری نے موسیٰ علیہ السلام کو جواب دیا کہ جب فرعون کی ہلاکت کے لیے جبریل علیہ السلام آئے
تو میں نے ان کے گھوڑے کے تاپ تلے کی تھوڑی سی مٹی اٹھا لی۔ اکثر مفسرین کے نزدیک مشہور بات یہی ہے۔ اس کا پورا بیان پہلے گزر چکا ہے۔ پھر موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، تمہارے سب کے معبود تو اللہ ہی ہیں، یہ بچڑا نہیں، مستحق عبادت تو صرف اللہ تعالیٰ ہے، باقی تمام جہان اللہ کا محتاج ہے اور اللہ کے ماتحت ہے۔ وہ اللہ تو ہر چیز کا پورا علم سے ہے، اللہ کے علم تمام مخلوق کا گھیراؤ کر رکھا ہے، ہر چیز کی گنتی اللہ کو معلوم ہے، ایک ذرہ بھی اللہ کے علم سے باہر نہیں، ہر پتے کا اور ہر دانے کا اللہ کو اچھی طرح علم ہے، بلکہ اللہ کے پاس کی کتاب میں وہ لکھا ہوا موجود ہے۔ زمین کے تمام جانداروں کو روزیاں وہی پہنچاتا ہے، سب کی جگہ اللہ کو معلوم ہے، سب کچھ کھلی اور واضح کتاب میں لکھا ہوا ہے، اللہ کا علم محیط کل اور سب کو حاضر ہے۔ اس مضمون کی اور بھی بہت سی آیتیں ہیں۔ كذلك نقص عليك من انباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا من اعرض عنه فانه يحمل يوم القيامه وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامه حملا۔ اسی طرح ہم نے آپ کے سامنے پہلے کی ہو چکی ہوئی وارداتیں بیان فرما رہے ہیں، یقیناً ہم تو آپ کو اپنے پاس سے نصیحت عطا فرما چکے ہیں، اس سے جو منہ پھیر لے گا وہ یقیناً قیامت کے دن اپنا بھاری بوجھ لادے ہوئے ہوگا، جس میں ہمیشہ ہی رہے گا، ان کے لیے قیامت کے دن بڑا برا بوجھ ہے۔ سامعین بلاتوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ روز قیامت اپنا اپنا بوجھ اٹھانا ہوگا۔ فرمان ہے کہ جیسے موسیٰ علیہ السلام کا قصہ اصلی رنگ میں آپ کے سامنے اے نبی بیان ہو رہا ہے، ایسے ہی اور بھی حالات گزشتہ آپ کے سامنے ہم ہو بہو بیان فرما رہے ہیں۔ ہم نے تو آپ کو قرآن عظیم دے رکھا ہے، جس کے پاس بھی باطل نہیں پھٹک سکتا، کیونکہ ہم حکمت و حمد والے ہیں، جیسا کہ اللہ نے سورہ فصلت کی آیت نمبر 42 میں فرمایا، کسی نبی کو کوئی کتاب اس سے زیادہ کمال والی اور اس سے زیادہ جامع اور اس سے زیادہ بابرکت نہیں ملی، ہر طرح سب سے اعلیٰ کتاب یہی اللہ تعالیٰ کا کلام قرآن مجید ہے، جس میں گزشتہ کی خبریں، آئندہ کے امور اور ہر کام کے طریقے مذکور ہیں۔ اسے نہ ماننے والا، اس سے منہ پھیرنے والا، اس کے احکام سے بھاگنے والا، اس کے سوا کسی اور بھی ہدایت تلاش کرنے والا گمراہ ہے اور جہنم کی طرف جانے والا ہے۔ قیامت کو وہ اپنا بوجھ آپ اٹھائے گا اور اس میں دب جائے گا۔ اس کے ساتھ جو بھی کفر کرے وہ جہنمی ہے، کتابی ہو یا غیر کتابی، عجمی ہو یا عرب، اس کا منکر جہنمی ہے۔ جیسے اللہ نے سورہ انعام کی آیت نمبر 19 میں فرمایا، جس کا ترجمہ ہے کہ میں تمہیں بھی ہوشیار کرنے والا ہوں اور جسے بھی یہ قرآن پہنچے اسے بھی، پس اس کا متبع ہدایت والا اور اس کا مخالف ضلالت و شقاوت والا، جو یہاں برباد ہوا اور وہاں دوزخی بنا۔ اس عذاب سے اسے نہ تو کبھی چھٹکارا حاصل ہو نہ بچ سکے، برا بوجھ ہے جو اس پر اس دن ہوگا۔ يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما۔ جس دن سور پھونک دیا جائے گا اور گنہگاروں کو ہم اس دن نیلی پیلی آنکھوں کے کر کے گھیر لائیں گے، آپس میں چپکے چپکے کہہ رہے ہوں گے کہ ہم تو صرف 10 دن ہی رہے، جو کچھ وہ کہہ رہے ہیں اس کی حقیقت سے باخبر ہم ہی ہیں۔ ان میں سب سے زیادہ اچھی راہ والا کہہ رہا ہوگا کہ تم تو صرف ایک ہی دن رہے۔ سامعین اب ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ جب سور پھونکا جائے گا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال ہوتا ہے، جیسا کہ سنن ابی داؤد اور ترمذی میں ہے، کہ اللہ کے رسول سور کیا چیز ہے؟ رسول اللہ نے فرمایا، وہ ایک قرن یعنی سینگ ہے جو پھونکا جائے گا۔ اور ایک حدیث میں آپ نے فرمایا، اس کا دائرہ بقدر آسمان اور زمینوں کے ہے، اسرافیل علیہ السلام اسے پھونکیں گے۔ اور روایت میں ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا، میں کیسے آرام حاصل کروں حالانکہ سور پھونکنے والے فرشتے نے سور کا لقمہ بنا لیا ہے، پیشانی جھکا دی ہے اور انتظار میں ہے کہ کب اللہ تعالی حکم دے اور وہ سور پھونکے۔ لوگوں نے کہا، پھر اے اللہ کے رسول ہم کیا پڑھیں؟ فرمایا، کہو
حسبنا اللہ ونعم الوکیل علی اللہ توکلنا، یعنی اللہ ہی ہمارے لیے کافی ہے اور وہ بہترین کارساز ہے اور اللہ ہی پر ہم سب نے بھروسہ کیا۔ اس وقت تمام لوگوں کا حشر ہوگا، مارے ڈر اور گھبراہٹ کے مجرموں کی آنکھیں کیری ہو رہی ہوں گی، ایک دوسرے سے پوشیدہ پوشیدہ کہہ رہے ہوں گے کہ دنیا میں تو ہم بہت ہی کم رہے، زیادہ سے زیادہ شاید 10 دن وہاں گزرے ہوں گے۔ ہم ان کی اس رازداری کی گفتگو کو بھی بخوب جانتے ہیں، جبکہ ان میں کا بڑا عاقل اور کامل انسان کہے گا کہ دیکھو دزبندی کہاں کے، ہم تو صرف ایک دن ہی دنیا میں رہے۔ غرض کفار کو دنیا کی زندگی ایک سپنے کی طرح معلوم ہوگی، اس وقت وہ قسمیں کھا کھا کر کہیں گے کہ صرف ایک ساعت ہی دنیا میں ہم تو ٹھہرے ہوں گے۔ چنانچہ سورہ فاطر کی آیت نمبر 37 میں ہے، اولم نعمرکم الآیۃ، یعنی کیا ہم نے تمہیں عبرت حاصل کرنے کے قابل عمر بھی نہیں دی تھی، پھر ہوشیار کرنے والے بھی تمہارے پاس آ چکے تھے۔ اور سورہ مؤمنون کی آیت نمبر 113 میں ہے کہ اس سوال پر کہ تم کتنا عرصہ زمین میں گزار آئے ہو، ان کا جواب ہے کہ ایک دن بلکہ اس سے بھی کم۔ فی الواقع دنیا ہے بھی آخرت کے مقابلے میں ایسی ہی، لیکن اگر اسی بات کو پہلے سے باور کر لیتے تو اس فانی دنیا کو اس باقی آخرت پر اس تھوڑی کو بہت پر پسند نہ کرتے، بلکہ آخرت کا سامان اس دنیا میں کرتے۔ وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ فَقُلْ يَنْسِفُهَا رَبِّي نَسْفًا فَيَذَرُهَا قَعْرًا صَفْصَفًا لَا تَرَى فِيهَا عِوَجًا وَلَا أَمْتًا يَوْمَئِذٍ يَتَّبِعُونَ الدَّاعِيَ لَا عِوَجَ لَهُ وَخَشَعَتِ الْأَصْوَاتُ لِلرَّحْمَنِ فَلَا تَسْمَعُ إِلَّا هَمْسًا۔ اور اے نبی، آپ سے پہاڑوں کی نسبت سوال کرتے ہیں تو آپ کہہ دیجئے کہ انہیں میرے رب اللہ تعالیٰ ریزہ ریزہ کر کے اڑا دیں گے اور زمین کو بالکل ہموار صاف میدان کر کے چھوڑیں گے، جس میں اے نبی آپ نہ کہیں مور توڑ دیکھیں گے نہ اونچ نیچ، جس دن پکارنے والے کے پیچھے چلیں گے جس میں کوئی کجی نہ ہوگی، اللہ رحمان کے سامنے تمام آوازیں پست ہو جائیں گی، سوائے خسر پھسر کے آپ کو اے نبی کچھ بھی سنائی نہ دے گا۔ سامعین عنایتوں کی تفسیر سماعت کیجئے۔ پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے گا، لوگوں نے پوچھا اے اللہ کے نبی کہ قیامت کے دن یہ پہاڑ باقی رہیں گے یا نہیں؟ ان کا سوال نقل کر کے جواب دیا جاتا ہے کہ یہ ہٹ جائیں گے اور مٹ جائیں گے، چلتے پھرتے نظر آئیں گے اور آخر ریزہ ریزہ ہو جائیں گے، زمین صاف چٹیل ہموار میدان کی صورت میں ہو جائے گی۔ قاع کے معنی ہموار صاف میدان، صفصفن اسی کی تاکید ہے، اور صفصف کے معنی بغیر رویدگی کے زمین کے بھی ہے، لیکن پہلے معنی زیادہ اچھے ہیں اور دوسرے معنی مرادی اور لازمی ہیں۔ نہ اس میں کوئی وادی رہے گی نہ ٹیلا، نہ اونچان رہے گی نہ نیچائی۔ یہ روایت تفسیر میں چلی طبری کی ہے۔ ان دہشت ناک امور کے ساتھ ہی ایک آواز دینے والا آواز دے گا جس کی آواز پر ساری مخلوق لگ جائے گی، دوڑتی ہوئی حق پہ فرمان ایک طرف چلی جا رہی ہوگی، نہ ادھر نہ ادھر ہوگی، نہ ٹیڑھی بانکی چلے گی۔ کاش کی یہی روش دنیا میں رکھتے اور اللہ تعالیٰ کے احکام کی بجاوری میں مشغول رہتے، لیکن آج کی روش بالکل بے سود ہے۔ اس دن تو خوب دیکھتے سنتے بن جائیں گے اور آواز کے ساتھ حکم برداری کریں گے، اندھیری جگہ حشر ہوگا، آسمان لپیٹ لیا جائے گا، ستارے دھڑ پڑیں گے، سورج چاند مٹ جائے گا، آواز دینے والے کی آواز پر سب چل کھڑے ہوں گے۔ اس ایک میدان میں ساری مخلوق جمع ہوگی، مگر اس غضب کا سناٹا ہوگا کہ داب ربانی کی وجہ سے ایک آواز نہ اٹھے گی، بالکل سکون اور سکوت ہوگا، صرف پیروں کی چاپ ہوگی اور کانا بھوسی۔ چل کر جا رہے ہوں گے تو پیروں کی چاپ تو لا محالہ ہونی ہے، اور با اجازت باری تعالیٰ کبھی کبھی کسی کسی حال میں بولیں گے بھی، لیکن چلنا بھی با ادب اور بولنا بھی با ادب، جیسے اللہ نے سورہ ہود کی آیت نمبر 105 میں فرمایا، یوم یأتی لا تکلم نفس الا بإذنہ فمنہم شقی وسعید، یعنی جس دن وہ میرے سامنے حاضر ہوں گے کسی کی مجال نہ ہوگی کہ بغیر میری اجازت کے زبان کھولیں، بعض نیک بخت ہوں گے اور بعض بدبخت ہوں گے۔ يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما
ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. قیامت کے دن سفارش کچھ کام نہ آئے گی مگر جسے رحمان حکم دے اور اس کی بات کو پسند فرمائے. جو کچھ ان کے آگے پیچھے ہے اسے اللہ تعالیٰ ہی جانتے ہیں, مخلوق کا علم اللہ پر حاوی نہیں ہو سکتا. تمام چہرے اس زندہ اور خبر گیرہ اللہ تعالیٰ کے سامنے کمال عاجزی سے جھکے ہوئے ہیں. یقیناً وہ برباد ہوا جس نے ظلم لاد لیا, اور جو نیک اعمال کرے اور ہو بھی ایماندار نہ اسے بے انصافی کا کھٹکا ہوگا نہ حق تلفی کا. سامعین ابھی آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. روز قیامت شفاعت کا بیان. قیامت کے دن کسی کی مجال نہ ہوگی کہ دوسرے کے لیے شفاعت کرے جسے اللہ تعالیٰ اجازت دے, نہ آسمان کے فرشتے بے اجازت کسی کی سفارش کر سکیں نہ اور کوئی بزرگ بندہ. سب کو خود خوف لگا ہوگا, بے اجازت کسی کی سفارش نہ ہوگی. فرشتے بے اجازت الہی کوئی لب نہ کھول سکے گا. خود سید الناس اکرم الناس رسول رب العالمین صلی اللہ علیہ وسلم ہی عرش تلے اللہ تعالیٰ کے سامنے سجدے میں گر پڑیں گے, اللہ تعالیٰ کی خوب حمد و ثنا کریں گے, دیر تک سجدے میں پڑے رہیں گے. پھر اللہ تعالیٰ فرمائیں گے, اے محمد اپنا سر اٹھاؤ, کہو تمہاری بات سنی جائے گی, شفاعت کرو تمہاری شفاعت قبول کی جائے گی, پھر حد مقرر ہوگی. رسول اللہ ان کی شفاعت کر کے جنت میں لے جائیں گے, پھر لوٹیں گے, پھر یہی ہوگا, چار مرتبہ یہی ہوگا. یہ روایت صحیح بخاری اور مسلم کی ہے. صلوات اللہ وسلامہ علیہ وعلی سائر الانبیاء. نیز بخاری اور مسلم ہی کی ایک اور روایت میں ہے, رسول اللہ نے فرمایا کہ حکم ہوگا کہ جہنم سے ان لوگوں کو بھی نکال لاؤ جس کے دل میں ایک مثقال ایمان ہو. بس بہت سے لوگوں کو نکال لائیں گے, پھر فرمائیں گے جس کے دل میں آدھا مثقال ایمان ہو اسے بھی نکال لاؤ, جس کے دل میں بقدر ایک ذرے کے ایمان ہو اسے بھی نکال لاؤ, جس کے دل میں اس سے بھی کم, اس سے بھی کم, اس سے بھی کم, جہنم سے آزاد کرو. اللہ نے تمام مخلوق کا اپنے علم سے احاطہ کر رکھا ہے. مخلوق اللہ کے علم کا احاطہ کر ہی نہیں سکتی. جیسے فرمان ہے, اللہ کے علم میں سے صرف وہی معلوم کر سکتے ہیں جو وہ چاہے. تمام مخلوق کے چہرے عاجزی پستی و ذلت و نرمی کے ساتھ اللہ کے سامنے پست ہیں, اس لیے کہ وہ اللہ موت و فوت سے پاک ہے, ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ ہی رہنے والے ہیں, نہ اگتے ہیں, خود اپنے آپ قائم رہنے والے اور ہر چیز کو اپنی تدبیر سے قائم رکھنے والے ہیں. سب کی دیکھ بھال حفاظت اور سنبھال وہی کرتے ہیں. وہ اللہ تو تمام کمالات رکھتے ہیں اور ساری مخلوق اللہ ہی کی محتاج ہے. بغیر رب کی مرضی کے نہ پیدا ہو سکے نہ باقی رہ سکے. جس نے یہاں ظلم کیے ہوں گے وہ وہاں برباد ہوگا, کیونکہ ہر حقدار کو اللہ تعالیٰ اس دن اس کا حق دلوائیں گے. یہاں تک کہ بے سین کی بکری کو سین والی بکری سے بھی بدلہ دلوایا جائے گا. حدیث قدسی میں ہے, جیسا کہ امام طبرانی نے مسند الشامیین میں اس کو روایت کیا, اللہ عز و جل فرمائیں گے, مجھے اپنی عزت و جلال کی قسم, کسی والین کے ظلم کو میں اپنے سامنے سے نہ گزرنے دوں گا. اور صحیح مسلم میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, لوگوں ظلم سے بچو, ظلم قیامت کے دن اندھیریاں بن کر آئے گا اور سب سے بڑھ کر نقصان یافتہ ہوگا. جو اللہ تعالیٰ سے شرک کرتا ہوا ملا وہ تباہ و برباد ہوا, اس لیے کہ شرک ظلم عظیم ہے. ظالموں کا بدلہ بیان فرما کر متقیوں کا ثواب بیان ہو رہا ہے کہ نہ ان کی برائیاں بڑھائی جائیں نہ ان کی نیکیاں گھٹائی جائیں, گناہ کی زیادتی اور نیکی کی کمی سے وہ بے کھٹکے ہیں. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. اور اسی طرح ہم نے آپ پر اے نبی عربی قرآن نازل فرمایا ہے اور طرح طرح سے اس میں ڈر کا بیان سنایا ہے تاکہ لوگ پرہیزگار بن جائیں یا ان کے دل میں یہ سوچ سمجھ تو پیدا کرے. بس اللہ تعالیٰ عالی شان والے سچے اور حقیقی بادشاہ ہیں. اے نبی, آپ قرآن پڑھنے میں جلدی نہ کیا کریں اس سے پہلے کہ آپ کی طرف جو وحی کی جاتی ہے وہ پوری کی جائے. ہاں یہ دعا کرتے رہیے کہ پروردگار میرا علم بڑھاتے رہیے. سامعین ہدایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. قرآن برحق اور اللہ تعالیٰ کی وحی ہے.
چونکہ قیامت کا دن آنا ہی ہے اور اس دن نیک و بد اعمال کا بدلہ ملنا ہی ہے، لوگوں کو ہوشیار کرنے کے لیے ہم نے بشارت والا اور دھمکانے والا اپنا پاک کلام عربی صاف زبان میں اتارا تاکہ ہر شخص سمجھ سکے، اور اس نے گوناگون طور پر لوگوں کو ڈرایا، طرح طرح سے ڈراوے سنائے تاکہ لوگ برائیوں سے بچیں، بھلائیوں کے حاصل کرنے میں لگ جائیں، یا ان کے دلوں میں غور و فکر نصیحت و پند پیدا ہو، اطاعت کی طرف جھک جائیں، نیک کاموں کی کوشش میں لگ جائیں، پس پاک اور برتر ہے وہ اللہ تعالیٰ جو حقیقی شہنشاہ ہے، دونوں جہاں کا تنے تنہا مالک ہے، وہ اللہ خود حق ہے، اللہ کا وعدہ حق ہے، اللہ کی وعید یعنی ڈراوا اور دھمکاوا حق ہے، اللہ کے رسول حق ہے، اللہ کے سب فرمان اور اللہ کی طرف سے جو ہو سراسر عدل و حق ہے، اللہ کی ذات اس بات سے پاک ہے کہ وہ آگاہ کیے بغیر کسی سزا دیں، وہ سب کے عذر کاٹ دیتے ہیں، کسی کے شبے کو باقی نہیں رکھتے، حق کو کھول دیتے ہیں، پھر سرکشوں کو عدل کے ساتھ رکھتے ہیں۔ جب ہماری وحی اتر رہی ہو اس وقت آپ اے نبی ہمارے کلام کو پڑھنے میں جلدی نہ کریں، پہلے پوری طرح سن لیا کریں، جیسے سورہ قیامہ کی آیت نمبر 16 میں اللہ نے فرمایا لا تحرک به لسانک لتعجل به ان علینا جمعہ وقرآنہ فإذا قرأناه فاتبع قرآنہ ثم ان علینا، یعنی جلدی کر کے بھول جانے کے خوف سے وحی اترتے ہوئے ساتھ ہی ساتھ اسے نہ پڑھنے لگیے، اس کا آپ کے سینے میں جمع کرنا اور آپ کی زبان سے تلاوت کرانا ہمارے میں ہے، جب ہم اسے پڑھیں تو آپ اس پڑھنے کے تابع ہو جائیں، پھر اس کا سمجھا دینا بھی ہمارے ذمے ہے۔ صحیح بخاری نیز مسلم کی حدیث میں ہے کہ پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جبریل علیہ السلام کے ساتھ ساتھ پڑھتے تھے، جس میں آپ کو دقت ہوتی تھی، جب یہ آیت اتری رسول اللہ اس مشقت سے اٹھ گئے اور اطمینان ہو گیا کہ وحی الہی جتنی نازل ہوگی مجھے یاد ہو جایا کرے گی، ایک حرف نہ بھولوں گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہو چکا۔ یہی فرمان یہاں ہے کہ فرشتے کی قرآن چپکے سے سنیے، جب وہ پڑھ چکے پھر آپ پڑھیے اور مجھ سے اپنے علم کی زیادتی کی دعا کیا کریں۔ چنانچہ رسول اللہ نے دعا کی، اللہ تعالیٰ نے قبول کی اور انتقاض تک علم میں بڑھتے ہی رہے۔ صحیح بخاری اور مسلم میں ہے کہ وہی برابر پے در پے آتی رہی، یہاں تک کہ جس دن رسول اللہ فوت ہونے کو تھے اس دن ہی وہی بکثرت اتری۔ وَلَقَدْ عَهِدْنَا إِلَىٰ آدَمَ مِن قَبْلُ فَنَسِيَ وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَىٰ فَقُلْنَا يَا آدَمُ إِنَّ هَذَا عَدُوٌّ لَكَ وَلِزَوْجِكَ فَلَا يُخْرِجَنَّكُمَا مِنَ الْجَنَّةِ فَتَشْقَىٰ إِنَّ لَكَ أَلَّا تَجُوعَ فِيهَا وَلَا تَعْرَىٰ وَأَنَّكَ لَا تَظْمَأُ فِيهَا وَلَا تَضْحَىٰ فَوَسْوَسَ إِلَيْهِ الشَّيْطَانُ قَالَ يَا آدَمُ هَلْ أَدُلُّكَ عَلَىٰ شَجَرَةِ الْخُلْدِ وَمُلْكٍ لَا يَبْلَىٰ فَأَكَلَا مِنْهَا فَبَدَتْ لَهُمَا سَوْآتُهُمَا وَطَفِقَا يَخْصِفَانِ عَلَيْهِمَا مِنْ وَرَقِ الْجَنَّةِ وَعَصَى آدَمُ رَبَّهُ فَغَوَى ثُمَّ اجْتَبَاهُ رَبُّهُ فَتَابَ عَلَيْهِ وَهَدَى۔ اور ہم نے آدم علیہ السلام کو پہلے ہی تاکیدی حکم دے دیا تھا لیکن وہ بھول گئے، ہم نے ان کا کوئی قد نہیں پایا، اور جب ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو تو ابلیس کے سوا سب کیا، اس نے صاف انکار کر دیا، تو ہم نے کہہ دیا کہ اے آدم یہ تمہارا اور تمہاری بیوی حوا کا دشمن ہے، خیال رکھنا ایسا نہ ہو کہ وہ تم دونوں کو جنت سے نکلوا دے کہ تم مشقت میں پڑ جاؤ، یہاں تو تمہیں یہ آرام ہے کہ نہ تو تم بھوکے ہو نہ ننگے، اور نہ تو تم یہاں پیاسے ہو نہ دھوپ سے تکلیف اٹھاؤ۔ لیکن شیطان نے انہیں وسوسہ ڈالا، کہنے لگا کہ کیا میں تجھے دائمی زندگی کا درخت اور وہ بادشاہت بتلاؤں کہ جو کبھی پرانی نہ ہو۔ چنانچہ ان دونوں نے اس درخت سے کچھ کھا لیا تو ان پر اپنے پردے کی چیزیں کھل گئیں، اب جنت کے پتے اپنے اوپر چپکانے لگے، آدم نے اپنے رب کی نافرمانی کی تو بہک گئے، پھر انہیں ان کے رب نے نوازا، ان کی طرف توجہ فرمائی اور ان کی رہنمائی کی۔ سامعین ہدایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے، انسان خطا کا پتلا ہے،
ابن جریر طبری نے ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں، انسان کو انسان اس لیے کہا جاتا ہے کہ اسے جو حکم سب سے پہلے فرمایا گیا یہ اسے بھول گیا۔ مجاہد اور حسن رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ اس حکم کو آدم علیہ السلام نے چھوڑ دیا، پھر آدم علیہ السلام کی شرافت و بزرگی کا بیان ہو رہا ہے۔ سورہ بقرہ، سورہ آراف، سورہ حجر اور سورہ کہف میں شیطان کے سجدہ نہ کرنے والے واقعے کی پوری تفصیل ہو چکی ہے، اور سورہ صاد میں بھی اس کا بیان آئے گا انشاءاللہ تعالی۔ ان تمام صورتوں میں آدم علیہ السلام کی پیدائش کا، پھر ان کی بزرگی کے اظہار کے لیے فرشتوں کو انہیں سجدہ کرنے کے حکم کا، اور ابلیس کی مخفی عداوت و دشمنی کے اظہار کا بیان ہوا ہے۔ ابلیس نے تکبر کیا اور اللہ تعالیٰ کے حکم کو ماننے سے انکاری ہوا۔ اس وقت آدم علیہ السلام کو یہ سمجھا دیا گیا کہ دیکھو، یہ تمہارا اور تمہاری بیوی حوا کا دشمن ہے، اس کے بہکاوے میں نہ آ جانا ورنہ محروم ہو کر جنت سے نکال دیے جاؤ گے اور سخت مشقت میں پڑ جاؤ گے، روزی کی تلاش کی محنت سر پڑ جائے گی۔ یہاں جنت میں تو بے محنت و مشقت روزی پہنچ رہی ہے، یہاں تو ناممکن ہے کہ بھوکے رہو، ناممکن ہے کہ ننگے رہو، اس اندرونی اور بیرونی تکلیف سے بچے ہوئے ہو۔ پھر یہاں نہ پیاس کی گرمی اندرونی طور سے ستائے، نہ دھوپ کی تیزی کی گرمی بیرونی طور پر پریشان کرے۔ اگر شیطان کے بہکاوے میں آ گئے تو یہ راحتیں چھین لی جائیں گی اور ان کے مقابل کی تکلیفیں سامنے آ جائیں گی، لیکن شیطان نے اپنے جال میں انہیں پھانس لیا اور مکاری سے انہیں اپنی باتوں میں لے لیا، قسمیں کھا کھا کر انہیں اپنی خیر خواہی کا یقین دلا دیا۔ پہلے ہی سے اللہ تبارک و تعالی نے ان سے فرما دیا تھا کہ جنت کے تمام میوے کھانا، لیکن اس درخت کے قریب ہی نہ جانا، مگر شیطان نے انہیں اس قدر پھسلایا کہ آخر کار یہ اس درخت میں سے کھا بیٹھے۔ اس نے دھوکا کرتے ہوئے ان سے کہا کہ جو اس درخت کو کھا لیتا ہے وہ ہمیشہ یہی رہتا ہے۔ دونوں نے درخت میں سے کچھ کھایا ہی تھا جو لباس اتر گیا اور اعضا ظاہر ہو گئے۔ جب آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام سے لباس چھین گیا تو اب جنت کے درختوں کے پتے اپنے جسم پر چپکانے لگے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں، انجیر کے پتوں سے اپنے آپ کو چھپانے لگے، اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی وجہ سے راہ راست سے ہٹ گئے، لیکن آخر کار اللہ تعالیٰ نے پھر ان کی رہنمائی کی، توبہ قبول فرمائی اور اپنے خاص بندوں میں شامل کر لیا۔ صحیح بخاری وغیرہ میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ موسیٰ اور آدم علیہ السلام میں گفتگو ہوئی۔ موسیٰ علیہ السلام فرمانے لگے، آپ نے اپنے گناہ کی وجہ سے تمام انسانوں کو جنت سے نکلوا دیا اور انہیں مشقت میں ڈال دیا۔ آدم علیہ السلام نے جواب دیا، اے موسیٰ، آپ کو اللہ تعالیٰ نے اپنی رسالت سے اور اپنے کلام سے ممتاز فرمایا، آپ مجھے اس بات پر الزام دیتے ہیں جسے اللہ تعالیٰ نے میری پیدائش سے پہلے ہی مقدر اور مقرر کر لی تھی۔ پس آدم علیہ السلام نے اس گفتگو میں موسیٰ علیہ السلام کو لاجواب کر دیا۔ اور صحیح مسلم کی روایت میں ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کا یہ بھی فرمان ہے کہ اے آدم، آپ کو اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھ سے پیدا کیا تھا اور آپ نے آپ کی روح اللہ نے پھونکی تھی اور آپ کے سامنے اپنے فرشتوں کو سجدہ کرایا تھا اور آپ کو اپنی جنت میں بسایا تھا۔ آدم علیہ السلام کے اس جواب میں یہ بھی مرضی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اے موسیٰ آپ کو وہ تختیاں دی جن میں ہر چیز کا بیان تھا اور سرگوشی کرتے ہوئے آپ کو قریب کر لیا۔ بتلائیے، اللہ تعالیٰ نے تورات کب لکھی تھی؟ جواب دیا، 40 سال پہلے۔ پوچھا، کیا اس میں یہ لکھا ہوا تھا کہ آدم علیہ السلام نے اپنے رب کی نافرمانی کی اور وہ راہ بھول گئے؟ کہا کہ ہاں۔ فرمایا، پھر آپ مجھے اس امر کا الزام کیوں دیتے ہیں جو میری تقدیر میں اللہ تعالیٰ نے میری پیدائش سے بھی 40 سال پہلے لکھ دیا تھا؟ چنانچہ اس طرح آدم علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام پر غالب آ گئے اور ان کو لاجواب کر دیا۔ وَلَقَدْ عَهِدْنَا إِلَىٰ آدَمَ مِن قَبْلُ فَنَسِيَ وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَىٰ فَقُلْنَا يَا آدَمُ إِنَّ هَذَا عَدُوٌّ لَكَ وَلِزَوْجِكَ فَلَا يُخْرِجَنَّكُمَا مِنَ الْجَنَّةِ فَتَشْقَىٰ إِنَّ لَكَ أَلَّا تَجُوعَ فِيهَا وَلَا تَعْرَىٰ وَأَنَّكَ لَا تَظْمَأُ فِيهَا وَلَا تَضْحَىٰ فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة
وعصى آدم ربه فغوى ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. اور ہم نے آدم علیہ السلام کو پہلے ہی تاکیدی حکم دے دیا تھا لیکن وہ بھول گئے، ہم نے ان کا کوئی قد نہیں پایا. اور جب ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو تو ابلیس کے سوا سب کیا، اس نے صاف انکار کر دیا. تو ہم نے کہہ دیا کہ اے آدم، یہ تمہارا اور تمہاری بیوی حوا کا دشمن ہے، خیال رکھنا ایسا نہ ہو کہ وہ تم دونوں کو جنت سے نکلوا دے کہ تم مشقت میں پڑ جاؤ. یہاں تو تمہیں یہ آرام ہے کہ نہ تو تم بھوکے ہو نہ ننگے، اور نہ تو تم یہاں پیاسے ہو نہ دھوپ سے تکلیف اٹھاؤ. لیکن شیطان نے انہیں وسوسہ ڈالا، کہنے لگا کہ کیا میں تجھے دائمی زندگی کا درخت اور وہ بادشاہت بتلاؤں کہ جو کبھی پرانی نہ ہو. چنانچہ ان دونوں نے اس درخت سے کچھ کھا لیا تو ان پر اپنے پردے کی چیزیں کھل گئیں، اب جنت کے پتے اپنے اوپر چپکانے لگے. آدم نے اپنے رب کی نافرمانی کی تو بہک گئے، پھر انہیں ان کے رب نے نوازا، ان کی طرف توجہ فرمائی اور ان کی رہنمائی کی. سامعین اب آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. انسان خطا کا پتلا ہے. ابن جریر طبری نہیں، ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں، انسان کو انسان اس لیے کہا جاتا ہے کہ اسے جو حکم سب سے پہلے فرمایا گیا یہ اسے بھول گیا. مجاہد اور حسن رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ اس حکم کو آدم علیہ السلام نے چھوڑ دیا. پھر آدم علیہ السلام کی شرافت و بزرگی کا بیان ہو رہا ہے. سورہ بقرہ، سورہ اعراف، سورہ حجر اور سورہ کہف میں شیطان کے سجدہ نہ کرنے والے واقعے کی پوری تفسیر ہو چکی ہے، اور سورہ صاد میں بھی اس کا بیان آئے گا انشاءاللہ تعالی. ان تمام صورتوں میں آدم علیہ السلام کی پیدائش کا، پھر ان کی بزرگی کے اظہار کے لیے فرشتوں کو انہیں سجدہ کرنے کے حکم کا، اور ابلیس کی مخفی عداوت و دشمنی کے اظہار کا بیان ہوا ہے. ابلیس نے تکبر کیا اور اللہ تعالیٰ کے حکم کو ماننے سے انکاری ہوا. اس وقت آدم علیہ السلام کو یہ سمجھا دیا گیا کہ دیکھو، یہ تمہارا اور تمہاری بیوی حوا کا دشمن ہے، اس کے بہکاوے میں نہ آ جانا ورنہ محروم ہو کر جنت سے نکال دیے جاؤ گے اور سخت مشقت میں پڑ جاؤ گے، روزی کی تلاش کی محنت سر پڑ جائے گی. یہاں جنت میں تو بے محنت و مشقت روزی پہنچ رہی ہے، یہاں تو ناممکن ہے کہ بھوکے رہو، ناممکن ہے کہ ننگے رہو، اس اندرونی اور بیرونی تکلیف سے بچے ہوئے ہو. پھر یہاں نہ پیاس کی گرمی اندرونی طور سے ستائے، نہ دھوپ کی تیزی کی گرمی بیرونی طور پر پریشان کرے. اگر شیطان کے بہکاوے میں آ گئے تو یہ راحتیں چھین لی جائیں گی اور ان کے مقابل کی تکلیفیں سامنے آ جائیں گی. لیکن شیطان نے اپنے جال میں انہیں پھانس لیا اور مکاری سے انہیں اپنی باتوں میں لے لیا، قسمیں کھا کھا کر انہیں اپنی خیر خواہی کا یقین دلا دیا. پہلے ہی سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان سے فرما دیا تھا کہ جنت کے تمام میوے کھانا، لیکن اس درخت کے قریب بھی نہ جانا. مگر شیطان نے انہیں اس قدر پھسلایا کہ آخر کار یہ اس درخت میں سے کھا بیٹھے. اس نے دھوکا کرتے ہوئے ان سے کہا کہ جو اس درخت کو کھا لیتا ہے وہ ہمیشہ یہی رہتا ہے. دونوں نے درخت میں سے کچھ کھایا ہی تھا جو لباس اتر گیا اور اعضا ظاہر ہو گئے. جب آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام سے لباس چھین گیا تو اب جنت کے درختوں کے پتے اپنے جسم پر چپکانے لگے. ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں، انجیر کے پتوں سے اپنے آپ کو چھپانے لگے. اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی وجہ سے راہ راست سے ہٹ گئے، لیکن آخر کار اللہ تعالیٰ نے پھر ان کی رہنمائی کی، توبہ قبول فرمائی اور اپنے خاص بندوں میں شامل کر لیا. صحیح بخاری وغیرہ میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ موسیٰ اور آدم علیہ السلام میں گفتگو ہوئی. موسیٰ علیہ السلام فرمانے لگے، آپ نے اپنے گناہ کی وجہ سے تمام انسانوں کو جنت سے نکلوا دیا اور انہیں مشقت میں ڈال دیا. آدم علیہ السلام نے جواب دیا، اے موسیٰ، آپ کو اللہ تعالیٰ نے اپنی رسالت سے اور اپنے کلام سے ممتاز فرمایا. آپ مجھے اس بات پر الزام دیتے ہیں جسے اللہ تعالیٰ نے میری پیدائش سے پہلے ہی مقدر اور مقرر کر دی تھی. پس آدم علیہ السلام نے اس گفتگو میں موسیٰ علیہ السلام کو لاجواب کر دیا. اور صحیح مسلم کی روایت میں ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کا یہ بھی فرمان ہے کہ اے آدم، آپ کو اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھ سے پیدا کیا تھا اور آپ نے آپ کی روح اللہ نے پھونکی تھی اور آپ کے سامنے اپنے فرشتوں کو سجدہ کرایا تھا اور آپ کو اپنی جنت میں بسایا تھا. آدم علیہ السلام کے اس جواب میں یہ بھی مرضی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اے موسیٰ آپ کو وہ تختیاں دی جن میں ہر چیز کا بیان تھا اور سرگوشی کرتے ہوئے آپ کو قریب کر لیا. بتلائیے، اللہ تعالیٰ نے تورات کب لکھی تھی؟
جواب دیا 40 سال پہلے۔ پوچھا کیا اس میں یہ لکھا ہوا تھا کہ آدم علیہ السلام نے اپنے رب کی نافرمانی کی اور وہ راہ بھول گئے؟ کہا کہ ہاں۔ فرمایا پھر آپ مجھے اس امر کا الزام کیوں دیتے ہیں جو میری تقدیر میں اللہ تعالیٰ نے میری پیدائش سے بھی 40 سال پہلے لکھ دیا تھا؟ چنانچہ اس طرح آدم علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام پر غالب آ گئے اور ان کو لا جواب کر دیا۔ قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى۔ اللہ نے فرمایا تم دونوں یہاں سے اتر جاؤ، تم آپس میں ایک دوسرے کے دشمن ہو۔ اب تمہارے پاس جب کبھی میری طرف سے ہدایت پہنچے تو جو میری ہدایت کی پیروی کرے نہ تو وہ بہکے گا نہ تکلیف میں پڑے گا، ہاں جو میری یاد سے روگردانی کرے اس کی زندگی تنگی میں رہے گی اور ہم اسے بروز قیامت اندھا کر کے اٹھائیں گے۔ وہ کہے گا کہ اے اللہ، آپ نے مجھے اندھا بنا کر کیوں اٹھایا حالانکہ میں تو دیکھتا بھالتا تھا؟ جواب ملے گا کہ اسی طرح ہونا چاہیے تھا، تو نے میری آئی ہوئی آیتوں سے غفلت برتی، آج تیری بھی مطلقاً خبر نہیں جائے۔ سامعین اگر آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ آدم علیہ السلام و حوا علیہ السلام کو جنت سے نکالا گیا۔ آدم علیہ السلام و حوا علیہ السلام اور ابلیس ملعون سے اسی وقت فرما دیا گیا کہ تم سب جنت سے نکل جاؤ۔ سورہ بقرہ میں اس کی پوری تفصیل گزر چکی ہے۔ تم آپس میں ایک دوسرے کے دشمن ہو، یعنی اولاد آدم اور اولاد ابلیس۔ تمہارے پاس میرے رسول اور میری کتابیں آئیں گی، میری بتائی ہوئی راہ کی پیروی کرنے والے نہ تو دنیا میں رسوا ہوں گے نہ آخرت میں ذلیل ہوں گے، ہاں حکموں کے مخالف میرے رسولوں کی راہ کے تارک اور راہوں کے سالک دنیا میں بھی تنگ رہیں گے، اطمینان اور کشادہ دلی میسر نہ ہوگی، اپنی گمراہی کی وجہ سے تنگیوں میں ہی رہیں گے، وہ بظاہر کھانے پینے پہننے اوڑھنے رہنے سہنے کی فراخی ہو لیکن دل میں یقین و ہدایت نہ ہونے کی وجہ سے ہمیشہ شک و شبہ اور تنگی اور قلت میں ہی مبتلا رہیں گے، بدنصیب رحمت الہی سے محروم، خیر سے خالی، کیونکہ اللہ تعالیٰ پر ایمان نہیں، اللہ کے وعدوں کا یقین نہیں، مرنے کے بعد نعمتوں میں کوئی حصہ نہیں، اللہ تعالیٰ کے ساتھ بدگمان ہیں، گئی ہوئی چیز کو آنے والی نہیں سمجھتے، خبیث روزیاں ہیں، گندے عمل ہیں، قبر تنگ و تاریخ ہے، وہاں اس طرح دبوچے جائیں گے کہ دائیں پھسلی بائیں میں اور بائیں طرف کی دائیں طرف میں گھس جائیں گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مومن کی قبر ہرا بھرا سرسبز باغیچہ ہے، 70 ہاتھ کی شادہ ہے، ایسا معلوم ہوتا ہے گویا چاند اس میں ہے، خوب نور اور روشنی پھیل رہی ہے جیسے چودھری رات کا چاند چڑھا ہوا ہو۔ اس آیت کا شان نزول معلوم ہے کہ میرے ذکر سے منہ پھیرنے والوں کی معیشت تنگ ہے، اس سے مراد کافر کی قبر میں اس پر عذاب ہے۔ اللہ تعالیٰ کی قسم اس پر 99 اژدہے مقرر کیے جاتے ہیں، ہر ایک کے ساتھ ساتھ سر ہوتے ہیں جو اسے قیامت تک ڈستے رہتے ہیں۔ اس حدیث کا مرفوع ہونا بالکل منکر ہے لیکن ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا سے اس بیت و عجائب القبر للبیہقی میں اس کا شاہد اور متابعات موجود ہے۔ مستدرک حاکم کی روایت میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس سے مراد عذاب قبر ہے، یہ قیامت کے دن اندھا بنا کر اٹھایا جائے گا، سوائے جہنم کے کوئی چیز اسے نظر نہ آئے گی، نابینا ہوگا اور میدان حشر کی طرف چلا جائے گا اور جہنم کے سامنے کھڑا کر دیا جائے گا، جیسے کہ اللہ نے سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 97 میں فرمایا وَنَحْشُرُهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَلَى وُجُوهِهِمْ عُمْيًا وَبُكْمًا وَصُمًّا مَأْوَاهُمْ جَهَنَّمْ، یعنی ہم انہیں قیامت کے دن اوندھے منہ، اندھے گونگے بہرے بنا کر حشر میں لے جائیں گے، ان کا سے ٹھکانہ دوزخ ہے، یہ کہیں گے کہ میں تو دنیا میں آنکھوں والا خوب دیکھتا بھالتا تھا، پھر مجھے اندھا کیوں کر دیا گیا؟ جواب ملے گا کہ یہ بدلہ ہے اللہ کی آیتوں سے منہ موڑ لینے کا اور ایسا ہو جانے کا، گویا خبر ہی نہیں۔ بس آج ہم بھی تیرے ساتھ ایسا معاملہ کریں گے کہ جیسا تو ہماری یاد سے اتر گیا، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ اعراف کی آیت نمبر 51 میں فرمایا فَالْيَوْمَ نَنْسَاهُمْ كَمَا نَسُوا لِقَاءَ يَوْمِهِمْ هَذَا، کہ آج ہم انہیں ٹھیک اسی طرح بھلا دیں گے جیسے انہوں نے آج کے دن کی ملاقات کو بھلا دیا تھا۔
پس یہ برابر کا اور عمل کی طرح کا بدلہ ہے۔ قرآن پر ایمان رکھتے ہوئے اس کے احکام کے عامل ہوتے ہوئے کسی شخص سے اگر اس کے الفاظ حج سے نکل جائیں تو وہ اس وعید میں داخل نہیں، واللہ اعلم۔ وَكَذَلِكَ نَجِّي مَنْ أَسْرَفَ وَلَمْ يُؤْمِن بِآيَاتِ رَبِّهِ وَالْعَذَابُ الْآخِرَةِ أَشَدُّ وَأَبْقَى أَفَلَمْ يَهْدِ لَهُمْ كَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنَ الْقُرُونِ يَمْشُونَ فِي مَسَاكِنِهِمْ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِأُولِي النُّهَى وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِنْ رَبِّكَ لَكَانَ لِزَامًا وَأَجَلٌ مُّسَمًّى فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى۔ اور ہم ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں ہر اس شخص کو جو حد سے گزر جائے اور اپنے رب کی آیتوں پر ایمان نہ لائے، اور بے شک آخرت کا عذاب نہایت ہی سخت اور بہت دیر پا ہے۔ کیا ان کی رہبری اس بات نے بھی نہیں کی کہ ہم نے ان سے پہلے بہت سی بستیاں ہلاک کر دی ہیں جن کے رہنے سہنے کی جگہ یہ چل پھر رہے ہیں؟ یقیناً اس میں عقل مندوں کے لیے بہت سی نشانیاں ہیں۔ اگر اے نبی آپ کے پروردگار کی بات پہلے ہی سے مقرر شدہ اور وقت معین کردہ نہ ہوتا تو ابھی ہی عذاب آ چمٹتا۔ بس ان کی باتوں پر صبر کیجئے اور اپنے پروردگار کی تسبیح اور تعریف بیان کرتے رہیے، سورج نکلنے سے پہلے اور اس کے ڈوبنے سے پہلے، رات کے مختلف وقتوں میں بھی اور دن کے حصوں میں بھی تسبیح کرتے رہیے، بہت ممکن ہے کہ آپ راضی ہو جائیں۔ سامعین آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ آخرت کے عذاب بہت سخت ہیں۔ جو اللہ تعالیٰ کی حدوں کی پرواہ نہ کریں، اللہ تعالیٰ کی آیتوں کو جھٹلائیں، انہیں ہم اسی طرح دنیا آخرت کے عذابوں میں مبتلا کرتے ہیں۔ خصوصاً آخرت کا عذاب تو بہت ہی بھاری ہے اور وہاں کوئی نہ ہوگا جو بچا سکے۔ دنیا کے عذاب نہ تو سختی میں اس کے مقابلے کے ہیں نہ مدت میں، وہ آخرت کا عذاب تو دائمی اور نہایت تکلیف دہ ہے۔ ملعنہ کرنے والوں کو سمجھاتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی فرمایا تھا، دنیا کی سزا آخرت کے عذابوں کے مقابلے میں بہت ہی ہلکی اور ناچیز ہے، جیسا کہ صحیح مسلم میں ہے۔ پہلی قوموں کی تباہی کرنے کا، جو لوگ اے نبی آپ کو نہیں مان رہے ہیں اور آپ کی شریعت کا انکار کر رہے ہیں، کیا وہ اس بات سے بھی عبرت حاصل نہیں کرتے کہ ان سے پہلے جنہوں نے ڈھنگ نکالے تھے ہم نے انہیں تباہ و برباد کر دیا؟ آج ان کی ایک آنکھ چھپکتی ہوئی اور ایک سانس چلتا ہوا اور ایک زبان بولتی ہوئی باقی نہیں بچی۔ ان کے بلند و بالا پختہ اور خوبصورت کشادہ اور زینت دار محل ویران کھنڈر پڑے ہوئے ہیں جہاں سے ان کی آمد و رفت رہتی ہے۔ اگر یہ عقل مند ہوتے تو یہ سامان عبرت ان کے لیے بہت کچھ تھا۔ کیا یہ زمین میں چل پھر کر اللہ تعالیٰ کی قدرت کی ان نشانیوں پر دل سے غور و فکر نہیں کرتے؟ کیا کانوں سے ان کے دردناک افسانے سن کر عبرت حاصل نہیں کرتے؟ کیا ان کی اجڑی ہوئی بچیاں دیکھ کر بھی آنکھیں نہیں کھولتے؟ یہ آنکھوں کے ہی اندھے نہیں بلکہ دل کے بھی اندھے ہیں، جیسا کہ اللہ نے سورہ حج کی آیت نمبر 46 میں فرمایا۔ سورہ الف لام میم سجدہ میں بھی مندرجہ بالا آیت جیسی آیت ہے۔ اللہ تعالیٰ یہ بات مقرر کر چکے ہیں کہ جب تک بندوں پر اپنی حجت ختم نہ کر دیں انہیں عذاب نہیں کرتے۔ ان کے لیے اللہ نے ایک وقت مقرر کر دیا ہے، اسی وقت ان کو ان کے اعمال کی سزا ملے گی۔ اگر یہ بات نہ ہوتی تو ادھر بندے گناہ کرتے ادھر پکڑ لیے جاتے۔ تو اے نبی ان کے جھٹلانے پر آپ صبر کریں، ان کی بےہودہ باتوں پر سہار کر تسلی رکھیے، یہ میرے قبضے سے باہر نہیں۔ سورج نکلنے سے پہلے سے مراد نماز فجر ہے اور سورج ڈوبنے سے پہلے سے مراد نماز عصر ہے، صبح و شام کے اذکار و دعا۔ بخاری اور مسلم میں ہے کہ ہم ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے۔ رسول اللہ نے چودھری رات کے چاند کو دیکھ کر فرمایا کہ تم عن قریب اپنے رب کو اسی طرح دیکھو گے جس طرح اس چاند کو بغیر مزاحمت اور تکلیف سے دیکھ رہے ہو۔ بس اگر تم سے ہو سکے تو سورج نکلنے سے پہلے کی اور سورج غروب ہونے سے پہلے کی نماز کی پوری طرح حفاظت کرو۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی آیت کی تلاوت فرمائی۔ مسند احمد کی حدیث میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان دونوں وقتوں کی نماز پڑھنے والا آگ میں نہ جائے گا۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ رات کے وقتوں میں بھی اے نبی تہجد پڑھا کیجئے،
بعض کہتے ہیں اس سے مراد مغرب و عشاء کی نماز ہے، اور دن کے وقتوں میں بھی اللہ کی پاکیزگی بیان کیا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ کے اجر و ثواب سے آپ خوش ہو جائیں، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ دحا کی آیت نمبر 5 میں فرمایا وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، کہ عنقریب اے نبی آپ کے پروردگار آپ کو وہ دیں گے کہ آپ خوش ہو جائیں۔ صحیح بخاری، مسلم اور سورۃ ترمذی میں ہے۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اے جنتیوں، وہ یعنی جنتی کہیں گے لبیک ربنا وسعدیک، کہ اے اللہ ہم حاضر ہیں اے ہمارے پروردگار، اور خوش بختی آپ کے ہاتھ میں ہے۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کیا تم خوش ہو گئے؟ وہ کہیں گے اے اللہ ہم بہت ہی خوش ہیں، آپ نے ہمیں وہ نعمتیں عطا فرما رکھی ہیں جو اپنی مخلوق میں سے کسی کو نہیں دی، پھر کیا وجہ ہے کہ ہم راضی نہ ہوں؟ اللہ ارحم الراحمین فرمائیں گے لو میں تم کو ان سب سے افضل چیز دیتا ہوں۔ پوچھیں گے اے اللہ اس سے افضل چیز کیا ہے؟ فرمائیں گے میں تم کو اپنی رضا مندی دیتا ہوں کہ اب کسی وقت بھی میں تم سے ناخوش نہ ہوں گا۔ اور صحیح مسلم میں سنن ابن ماجہ کی حدیث میں ہے کہ جنتیوں سے فرمایا جائے گا کہ اللہ تعالیٰ نے تم سے جو وعدہ کیا تھا وہ اسے پورا کرنے والے ہیں۔ جنتی کہیں گے اللہ تعالیٰ کے سب وعدے پورے ہوئے، ہمارے چہرے روشن ہیں، ہماری نیکیوں کا پلڑا گرا رہا، ہمیں دوزخ سے ہٹا دیا گیا، جنت میں داخل کر دیا گیا، اب کون سی چیز باقی ہے؟ اسی وقت حجاب اڑ جائیں گے اور اللہ تعالیٰ کے خوبصورت چہرے کا دیدار ہوگا۔ اللہ تعالیٰ کی قسم اس سے بہتر اور کوئی نعمت نہ ہوگی۔ یہی مزید یعنی اللہ تعالیٰ کے خوبصورت چہرے کو دیکھنا تمام اہل جنت کے لیے ان تمام نعمتوں سے بڑھ کر عظیم تر نعمت ہوگی جو انہیں اللہ کی طرف سے ملی ہوگی۔ اللہ تمام اہل ایمان مرد و عورتوں کو اپنے کرامت والے گھر جنت میں اپنے خوبصورت چہرے کا دیدار نصیب فرمائے، آمین۔ ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى۔ اور اے نبی اپنی نگاہیں ہرگز ان چیزوں کی طرف نہ دوڑائیے جو ہم نے ان میں سے مختلف لوگوں کو آرائش دنیا کی دے رکھی ہیں تاکہ انہیں اس میں آزمائیں، آپ کے رب کا دیا ہوا ہی بہت بہتر اور بہت باقی رہنے والا ہے۔ اپنے گھرانے کے لوگوں پر نماز کی تاکید رکھیے اور خود بھی اس پر جمے رہیے، ہم آپ سے روزی نہیں مانگتے بلکہ ہم خود آپ کو روزی دیتے ہیں، آخر میں بول بالا پرہیزگاری کا ہی ہے۔ سامعین ابھی راتوں کی تفصیل سماعت کیجیے، دنیا کا لالچ نہ کرو، ان کفار کی دنیاوی زینت اور ان کی ٹپ ٹاپ کو اے نبی آپ حسرت بھری نگاہوں سے نہ تکیے، یہ تو ذرا سی دیر کی چیزیں ہیں، یہ صرف ان کی آزمائش کے لیے انہیں یہاں دنیا میں ملی ہے کہ دیکھنے شکر و تواضع کرتے ہیں یا ناشکری و تکبر کرتے ہیں، حقیقتاً شکر گزاروں کی کمی ہے۔ ان کے مالداروں کو جو کچھ ملا ہے اس سے آپ کو تو بہت ہی بہتر نعمت ملی ہے، ہم نے آپ کو 7 آیتیں دی ہیں جو دہرائی جاتی ہیں اور قرآن عظیم عطا فرما رکھا ہے، بس اپنی نظریں ان کے دنیاوی ساز و سامان کی طرف نہ ڈالیے، جیسا کہ سورہ حجر کی آیت نمبر 87 اور 88 میں اللہ نے فرمایا۔ اسی طرح اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے لیے اللہ کے پاس جو مہمان داری ہے اس کی نہ تو کوئی انتہا ہے نہ اس وقت کوئی اس کے بیان کی طاقت رکھتا ہے، جیسا کہ اللہ نے سورہ دحا کی آیت نمبر 5 میں فرمایا کہ آپ کو آپ کے پروردگار اے نبی اس قدر عنقریب دیں گے کہ آپ راضی و رضامند ہو جائیں گے، اللہ کا دین بہتر اور باقی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ازواج مطہرات رضی اللہ عنہ سے ایلا کیا تھا اور ایک بالا خانے میں مقیم تھے، عمر رضی اللہ عنہ جب وہاں پہنچے تو دیکھا کہ رسول اللہ ایک کھردرے بوریے پر لیٹے ہوئے ہیں، چمڑے کا ایک ٹکڑا ایک طرف رکھا ہوا تھا اور کچھ مشکیں لٹک رہی تھیں۔ یہ بے سر و سامانی کی حالت دیکھ کر عمر رضی اللہ عنہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت کیا کہ کیسے رو دیے؟ جواب دیا کہ اللہ کے رسول، یہ یہود و نصارہ کے بادشاہ قیصر و کسریٰ کس قدر دنیا کی عیش و عشرت میں ہیں اور آپ باوجود ساری مخلوق میں سے اللہ کے برگزیدہ ہونے کے کس حالت میں ہیں؟ رسول اللہ نے فرمایا، اے خطاب کے بیٹے عمر، کیا اب تک تم شک نہیں ہو؟ ان لوگوں کی اچھائیوں نے دنیا میں ہی جلدی کر لی ہے،
پس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باوجود قدرت اور دسترس کے دنیا سے نہایت ہی بے رغبت تھے، جو ہاتھ لگتا اسے اللہ کی راہ دے دیتے اور اپنے لیے ایک پیسہ بھی نہ اٹھا رکھتے۔ یہ روایت صحیح بخاری اور مسلم کی ہے۔ ابن ابی حاتم نے رسول اللہ کا فرمان مرغی ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا، مجھے تو تم پر سب سے زیادہ خوف اس وقت کا ہے کہ دنیا تمہارے قدموں میں اپنا تمام ساز و سامان ڈال دے گی، اپنی برکتیں تم پر الٹ دے گی۔ الغرض کفار کو زینت زندگی دنیا صرف ان کی آزمائش کے لیے دی جاتی ہے۔ اپنے گھرانے کے لوگوں کو نماز کی تاکید اے نبی کیجئے کہ وہ اللہ کے عذاب سے بچ جائیں، خود بھی پابندی کے ساتھ نماز کی ادائیگی کریں، اپنے آپ کو اور اپنی اہل و عیال کو جہنم سے بچا لیں۔ عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی عادت مبارک تھی کہ رات کو جب تہجد کے لیے اٹھتے تو اپنے گھر والوں کو بھی جگاتے اور اس آیت کی تلاوت فرماتے، ہم اے نبی آپ سے رزق کے طالب نہیں، نماز کی پابندی کر لیجئے، رب ایسی جگہ سے روزی پہنچائیں گے جو خواب و خیال میں بھی نہ ہو، اللہ پرہیزگاروں کے لیے چھٹکارا کر دیتے ہیں اور بے شان و گمان جگہ سے روزی پہنچاتے ہیں۔ تمام جنات اور انسان صرف اللہ تعالیٰ ہی کی عبادت کے لیے پیدا کیے گئے ہیں، رزق اور زبردست قوتوں کے مالک تو صرف اللہ ہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ہم خود تمام مخلوق کے روزی رساں ہیں، ہم تمہیں طلب کی تکلیف نہیں دیتے۔ ہشام کے والد صاحب جب امیر عمراء کے مکانوں پر جاتے اور ان کا ٹھاٹ دیکھتے تو واپس اپنے مکان پر آ کر اسی آیت کی تلاوت فرماتے اور کہتے، میرے کنبے والوں، نماز کی حفاظت کرو، نماز کی پابندی کرو، اللہ تعالیٰ تم پر رحم فرمائیں گے۔ گھر والوں کو نماز کی تاکید کرنا۔ سنن ترمذی، سنن ابن ماجہ وغیرہ کی حدیث قدسی میں ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اے ابن آدم میری عبادت کے لیے فارغ ہو جا، میں تیرا سینہ امیری اور بے پرواہی سے پر کر دوں گا، تیری فقیری اور حاجت کو دور کر دوں گا، اور اگر تو نے یہ نہ کیا تو میں تیرا دل اشغال سے بھر دوں گا اور تیری فقیری بند ہی نہ کروں گا۔ سنن ابن ماجہ میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا کے غموں میں ہی، اس کی فکروں میں ہی گت جانے والے کے تمام کاموں میں اللہ تعالیٰ پریشانیاں ڈال دیں گے اور اس کی فقیری اس کی آنکھوں کے سامنے کر دیں گے، اور دنیا اتنی ہی ملے گی جتنی مقدر میں ہے، اور جو اپنے دل کا مرکز آخرت کو بنا لے گا، اپنی نیت وہی رکھے گا، اللہ تعالیٰ اسے ہر کام کا اطمینان نصیب فرما دیں گے، اس کے دل کو سیر اور شیر بنا دیں گے، اور دنیا اس کے قدموں کی ٹھوکروں میں آیا کرے گی۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ دنیا آخرت میں نیک انجام پرہیزگار لوگ ہی ہیں۔ صحیح مسلم میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ میں نے آج رات خواب میں دیکھا کہ گویا ہم عقبہ ابن رافع کے گھر میں ہیں، وہاں ہمارے سامنے ابن طاب کے باغ کی تر کھجوریں پیش کی گئی ہیں۔ میں نے اس کی تعریف یہ لی ہے کہ دنیا میں بھی انجام کے لحاظ سے ہمارا ہی پلہ گرا رہے گا، اور بلندی اور اونچائی ہم کو ہی ملے گی، اور دین اسلام پاک صاف طیب و طاہر کامل و مکمل ہے۔ وَقَالُوا لَوْلَا يَأْتِينَا بِآيَةٍ مِّن رَّبِّهِ أَوَلَمْ تَأْتِهِم بَيِّنَةٌ مَّا فِي الصُّحُفِ الْأُولَى وَلَوْ أَنَّا أَهْلَكْنَاهُمْ بِعَذَابٍ مِّن قَبْلِهِ لَقَالُوا رَبَّنَا لَوْلَا أَرْسَلْتَ إِلَيْنَا رَسُولًا فَنَتَّبِعَ آيَاتِكَ مِن قَبْلِ أَن نَّذِلَّ وَنَخْزَىٰ قُلْ كُلٌّ مُّتَرَبِّصٌ فَتَرَبَّصُوا فَسَتَعْلَمُونَ مَنْ أَصْحَابُ الصِّرَاطِ السَّوِيِّ وَمَنِ اهْتَدَىٰ۔ اور کہتے ہیں کہ یہ نبی یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس اپنے پروردگار کی طرف سے کوئی نشان کیوں نہیں لاتے؟ کیا ان کے پاس اگلی کتابوں کی واضح دلیل نہیں پہنچی؟ اگر ہم اس سے پہلے ہی انہیں عذاب سے ہلاک کر دیتے تو یقیناً یہ کہہ اٹھتے کہ اے ہمارے پروردگار، آپ نے ہمارے پاس اپنا رسول کیوں نہ بھیجا کہ ہم آپ کی آیتوں کی تابع داری کرتے اس سے پہلے کہ ہم ذلیل و رسوا ہوتے؟ اے نبی، ان سے کہہ دیجئے کہ ہر ایک انجام کا منتظر ہے، بس تم بھی انتظار میں رہو، ابھی ابھی قطعاً جان لو گے کہ راہ راست والے کون ہیں اور کون راہ یافتہ ہیں۔ سامعین، آیتوں کی تفصیل سماعت کیجئے۔ کفار پیغمبر اسلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے نشانیاں مانگتے ہیں۔ کفار یہ بھی کہا کرتے تھے کہ آخر کیا وجہ ہے کہ یہ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی سچائی کا کوئی معجزہ ہمیں نہیں دکھاتے؟ جواب ملتا ہے کہ یہ ہے قرآن کریم، جو اگلی کتابوں کی خبر کے مطابق اللہ تعالیٰ نے اپنے اس نبی امی پر اتارا ہے،
جو نہ لکھنا جانے نہ پڑھنا، صلی اللہ علیہ وسلم۔ دیکھ لو اس میں اگلے لوگوں کے حالات ہیں اور بالکل ان کتابوں کے مطابق جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس سے پہلے نازل شدہ ہیں۔ قرآن ان سب کا نگہبان ہے، چونکہ اگلی کتابیں کمی بیشی سے پاک نہیں رہیں، اس لیے قرآن اترا ہے کہ ان کی صحت غیر صحت کو ممتاز کر دے۔ سورہ عنکبوت کی آیت نمبر 50 میں کافروں کے اعتراض کے جواب سے فرمایا، قل انما الآیات عند اللہ، یعنی اے نبی کہہ دیجئے کہ اللہ تعالیٰ رب العالمین ہر قسم کے معجزات کے ظاہر کر دینے پر قادر ہے، میں تو صرف تنبیہ کرنے والا رسول ہوں، میرے قبضے میں کوئی معجزہ نہیں۔ لیکن کیا انہیں یہ معجزہ کافی نہیں کہ ہم نے اے نبی آپ پر کتاب یعنی قرآن مجید نازل فرمائی ہے، جو ان کے سامنے برابر تلاوت کی جا رہی ہے، جس میں ہر یقین والے کے لیے رحمت و عبرت ہے۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ہر نبی کو ایسے معجزے ملے کہ انہیں دیکھ کر لوگ ان کی نبوت پر ایمان لے آئے، لیکن مجھے جیتا جاگتا زندہ اور ہمیشہ رہنے والا معجزہ دیا گیا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی یہ کتاب قرآن مجید جو بذریعہ وحی کے مجھ پر اتری ہے، بس مجھے امید ہے کہ قیامت کے دن تمام نبیوں کے تابع داروں سے میرے تابع دار زیادہ ہوں گے۔ یہ یاد رہے کہ یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے بڑا معجزہ بیان ہوا ہے۔ اس سے یہ مطلب نہیں کہ رسول اللہ کے معجزے اور تھے ہی نہیں، علاوہ اس پاک اور معجزہ قرآن کے رسول اللہ کے ہاتھوں سے اس قدر معجزہ سرزد ہوئے ہیں جو گنتی میں نہیں آ سکتے، لیکن ان تمام بے شمار معجزوں سے بڑھ چڑھ کر رسول اللہ کا سب سے اعلیٰ معجزہ یہ قرآن کریم ہے۔ اگر اس محترم ختم المرسلین آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجنے سے پہلے ہی ہم ان نہ ماننے والوں کو اپنے عذاب سے ہلاک کر دیتے تو ان کا یہ عذر باقی رہ جاتا کہ اگر ہمارے سامنے کوئی پیغمبر آتا، کوئی وحی ربانی نازل ہوتی، تو ہم ضرور اس پر ایمان لاتے اور اس کی تابعداری اور حکم برداری میں لگ جاتے اور اس ذلت و رسوائی سے بچ جاتے۔ اس لیے ہم نے اس کا یہ عذر بھی کاٹ دیا، رسول بھیج دیا، کتاب نازل فرما دی، انہیں ایمان نصیب نہ ہوا، عذابوں کے مستحق بن گئے اور عذر بھی دور ہو گئے۔ ہم خوب جانتے ہیں کہ ایک کیا ہزاروں آیتیں اور نشانات دیکھ کر بھی انہیں ایمان نہیں آنے کا، ہاں جب عذابوں کو اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں گے اس وقت ایمان لائیں گے، لیکن وہ محض بے سود ہے۔ جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ فاطر کی آیت نمبر 42 میں فرمایا، جس کا ترجمہ ہے، ہم نے یہ پاک اور بہتر کتاب قرآن مجید نازل فرما دی ہے جو بابرکت ہے، تم اسے مان لو اور اس کی حکم برداری کرو تو تم پر رحم کیا جائے گا۔ یہی مضمون سورہ انعام کی آیت نمبر 55 میں ہے کہ کہتے ہیں کہ رسول کی آمد پر ہم مؤمن بن جائیں گے، معجزہ دیکھ کر ایمان قبول کر لیں گے، لیکن ہم ان کی سرشت سے واقف ہیں، یہ تمام آیتیں دیکھ کر بھی ایمان نہ لائیں گے۔ پھر ارشاد ہوتا ہے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان کافروں سے کہہ دیجئے کہ ادھر تم ادھر ہم منتظر ہیں، ابھی حال کھل جائے گا کہ راہ مستقیم پر کون ہے، حق کی طرف کون چل رہا ہے، عذابوں کو دیکھتے ہی آنکھیں کھل جائیں گی، اس وقت معلوم ہو جائے گا کہ کون گمراہی میں مبتلا تھا۔ گھبراؤ نہیں، ابھی ابھی جان لو گے کہ کذاب جھوٹا شریر کون تھا، یقیناً مسلمان راہ راست پر ہیں اور غیر مسلم کفار اس سے ہٹے ہوئے ہیں۔